अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ द पाकिस्तान एक्सपीरियंस। एंड हम अज्यूम कर रहे हैं कि हमारा सीज़न टू शुरू हो गया है, सो वी हैव रिकरिंग गेस्ट मिस्टर जिब्रान नासिर इज़ बैक हियर विद अस टुडे। कैसे हैं सर आप? मैं ठीक ठाक हूँ, अस्सलाम वालेकुम। सर, मुल्क और दुनिया काफ़ी अनासर से गम और गुस्से का शिकार है। आई मीन द वर्ल्ड इज़ गोइंग क्रेजी, ट्रम्प इज़ बीइंग इम्पीच्ड, इंडिया में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, पाकिस्तान में मुशरफ का जजमेंट आ गया है। सो द ऑब्वियस प्लेस टू स्टार्ट इज़ मंगनी का क्या सीन है सर? रूमर्स हैं या सच नहीं है? सर देखिए, जब इतनी तोड़फोड़ हो रही हो तो कुछ मुरम्मत का और तामीर का भी काम होना चाहिए, तो ये तामीराती काम है और ज़िंदगी में ये जा रही। मुबारक हो आपको बहुत बहुत। ये कैसे डिसीजन आया? ये बहुत ही कुदरती फैसला होता है। कुदरती फैसला था। आप जब उस उम्र के इस पहराए, ये तो आपने हमजा लिया बासी टाइप बात की है कि जब आप उम्र के इस पहराए में आएंगे और एक दो साल है, इतना ही फर्क है आपकी मेरी उम्र में, तो ये कुदरती फैसला। ये मुझे टारगेटेड क्यों लग रहा है जुबान के ये मेरी तरफ इशारे थे इस पे? तो नहीं यार, अच्छा फैसला है और हम तो बड़ा खुश हैं अपने इस फैसले से। अपने लिए कर रहे हैं, अल्लाह के लिए? नहीं सर, यह हम अपने लिए ही करते हैं और ये कि अपने में इतना ना खो जाएंगे किसी दूसरे का नुकसान कर दें। तो ये शादी वगैरह तो अपने लिए की जाती है, अपनी खुशी के लिए की जाती है, ऐसे इंसान से की जाती है जो आपको खुश रखे। प्लेटोनिक फ्रेंडशिप थी आपकी पहले? नहीं यार, देखिए कि वो हम खामखा उसको को ना कंपेयर करें, जिसका जो भी था वो था उनका, और उनको भी हम रिस्पेक्ट और इज्जत से देखते हैं। बट मैंने ऐसी ना कभी कोई जस्टिफिकेशन अपने ज़ात के बारे में या अपने काम के बारे में दी, और प्राइवेट ज़िंदगी में वैसे तबसरा कम करता हूँ। बट ये जो है एक पब्लिक इवेंट होता है, जब आप किसी से शादी करते हैं या कुछ करते हैं, तो समबडी हु मेक्स मी हैप्पी, समबडी हु हेल्प्स मी ग्रो, एंड समबडी हु हैज़ बीन एन इमोशनल कॉर्नरस्टोन, आई थिंक ऐसे इंसान को आप चाहेंगे कि वो आपका जीवन साथी बने, एंड आई एम ट्राइंग टू डू द सेम फॉर हर। दैट्स अमेजिंग, बिकॉज आई मीन स्पेशली इन द लाइन ऑफ वर्क दैट यू आर टू फाइंड समबडी हु अंडरस्टैंड्स, सपोर्ट्स, क्रेडिट्स टू हर। सो easy decision, no like struggle, मतलब because I would assume ke main despite being a comedian to find somebody is unbelievably hard, so for you it's probably even more difficult. Need the way credits to her, I mean I find myself becoming a better person around her, so if somebody can have that positive effect on my life and my life, so that is definitely kehte hain a relationship worth celebrating. Was there a time where you were like, yeah, she's the one? Like how, just in general from a personal angle, how does one decide? ab main ye advice mang raha hu apni zindagi ke liye. mere aise jo dekhe wo jo hota na pehli nazar mein dekh ke ehsaas hua, wo to zindagi mein 36000 bar, kyunki achhi khasi umar ho gayi na, aur har ek se jab pehla crush hota hai to bade kaise shaadi karenge wo feeling aati hai. but I think this is specially in the line of work she is and in the line of work I am, or two different worlds unsa clash karte, ye ek general progression ke andar hi, because जब कभी मेरे पे टफ़ या ट्रायल टाइम आया है, और व्हेन आई एम लूजिंग माय हेड, और एट टाइम व्हेन शी इज़ इन डिस्ट्रेस, दूसरे बंदे का क्या किरदार रहा है आपकी ज़िंदगी में, वो आपको ऐसा ऐसा जो आप रिकॉल करते हो आफ्टर स्पेंडिंग टाइम टुगेदर, कि यार ये कोई फिकल रिलेशनशिप नहीं है, इसमें एक स्टेबिलिटी भी है, इसमें मैच्योरिटी भी है, और इसमें दूसरे के लिए केयर है। एक तो है ना कि मैं क्या चाहता हूँ इस रिलेशनशिप से, एक है कि मैं इसमें होकर आपके लिए क्या करना चाहता हूँ। So it's and that I think solidifies and also gives you a proper direction. Was there a time where you were like, nahi, from your perspective, were you thinking ke why put her life in danger or why put her in a position, or were you like, yaar ye situation hai, yaar, straight up achhi khasi jo hai na wo समझदार भी हैं और डाडी भी हैं और अपने फैसले वो कर लेती हैं, हम कौन होते हैं उनकी जान खतरे में डालने वाले, वो छोटी बच्ची थोड़ी हैं, वो उन्होंने खुद अपनी जान खतरे में डाली है खुद आपने मसला मोड़ लिया है। तो मैच्योर है अपने फैसले करने के अंदर, हम कौन को अंडरमाइन कर। आई सॉ द करंट वीडियो व्हिच वाज रियली नाइसली डन। तो आपकी वालदा कितनी खुश है कि फाइनली आप ये कर रहे हैं? नहीं नहीं, मेरी वालदा कहते हैं बड़ी खुश हैं, और उनकी भी वालदा अल्हम्दुलिल्लाह खुश हैं दोनों वालदा हैं, सारी रजामंदी है सबकी, बाकी नहीं हो रही शादी? नहीं नहीं, तो ऑल गुड यार, होप this is great for you and things work out. So rumors bilkul sach hain. Thank you, aapne bulaya nahi, koi tension. main isliye to aaya hu yahan pe, main isliye to yahan pe aaya hu. hamare ko kehte hain guestless ko jo call hoti hai usse zyada social media first nikla,
हाँ तो ये बता देना लोगों को कि आप बुलाना चाह रहे थे बट किसी ने पहले लीक कर दिया। वो लीक हो गया और उस चक्कर के अंदर शर्मिंदगी होगी कि आप जिनको बुला रहे हैं वो कह रहे हैं हाँ अब तो ऐसे ही बुला रहे हो गए, अब तो हम तुम्हें खुद मुबारकबाद का मेरी भी कर मेरी भी यही फीलिंग्स है, बिल्कुल फीलिंग्स है। तो डिड यू लाइक पॉप द क्वेश्चन, डिड यू लाइक गो डाउन ऑन वन नी एंड डू ऑल दैट रोमांटिक स्टफ? यार क्या कहते हैं, नहीं ऐसा वो उस पर नहीं था, नॉट दैट ऐसा नहीं होना चाहिए, बट आई थिंक वो मोमेंट्स डेवलप होते हैं इस तरह के, यू कॉन्ट रियली मैन्युफैक्चर दीज सो मच, एंड आई थिंक डिफरेंट डिफरेंट इक्वेशंस होती हैं, एंड व्हाई वुड यू थिंक दैट एवरी गर्ल हैज़ दैट फैंटेसी? आई डिडंट से दैट, ये तो बहुत ट्विटर वाली बात की है कि why would you assume कि उसको भी चाहिए कि एक टांग को लड़का चाहे और वो प्रिंसेस सिंड्रेला की तरह और कोई आगे का, हो सकता है उसे कुछ डिफरेंट तरीके से पसंद हो भाई, हो सकता है वो छत से कुछ चिल्ला रहा हो। Had you turned around and said no, she popped the question, I was like that's also fine, तो ये ट्विटर कर दिया मेरे साथ का, कहते going down on the knee वाला thing and all that, I will do it, I think it's cute, I will do it when the time comes. अब हम स्विच करते हैं फ्रॉम पर्सनल टू पॉलिटिकल, इवन दो ऑल पर्सनल इज पॉलिटिकल, क्या रहा है? दिस इज द पॉलिटिकल हैज बीन टेकन वेरी पर्सनली, वेरी विद पेन एंड एंग्विश, अ लॉट ऑफ पेन एंड एंग्विश। सोचें आप, आपके अभी मंगनी पे आ जाए एक एक स्टेटमेंट के किसी ना किसी का, किसी का तो पेन एंड एंग्विश होगा, रैंक और फाइल में हमारे जो है गम और गुस्सा फैल गया अक्सर, आई थिंक खवातीन के रैंक और फाइल में गुस्सा है। नहीं यार, नहीं ऐसी बात, कम पाकिस्तान में बहुत बेहतरीन ऑप्शंस हैं। कौन है बताएं, है? कौन है, नाम लें आप जरा, पांच छह लोग सारे हैं तो डेफिनेटली होंगे, अब मैं कौन होता हूँ किसी के मुंह में डालने वाला नाम, बट आप भी ऑप्शन है कहीं के लिए, आप भी ऑप्शन है। मैं यही बुलवाना चाह रहा था आपसे जो बड़ी मुश्किलों से निकला बट निकल गया, मैंने चाय की ब्रेक इसलिए ली थी कि मेरा नाम आ जाए बीच में। सो यस, स्पेशल कोर्ट हैज़ कम आउट विद द जजमेंट व्हिच हैज़ स्टर्ड द नेशंस फीलिंग्स, आपकी क्या राय है? यार देखें, इशू ये है कि अब ये मैंने आपसे कल फ़ोन पे भी बात की थी जब हम इस पॉडकास्ट को डिस्कस कर रहे थे, एक अजीब सी बात है, मैं आपसे पहली बार मिलता हूँ, आप मुझसे पूछते हैं क्या नाम है, मैं आपको शायद पूरा नाम बताऊँ, अच्छा कहाँ रहे तो कहाँ से है वो शायद ये भी बताऊँ, फ़ोन नंबर वगैरह भी बता दूँ कि मेरा नंबर है फलां वगैरह, क्या करते रहे जो पहली डिस्कशन होती है। अब मैं आप चाहते आप ये हैं कि जितनी बार मैं आपसे मिलूँ मैं आपको वो पूरा अपना तारुफ दूं कि इस खाने में मेरा ये है, फिर सेक्शन बी में मेरा ये है, सी और डी और ई में मेरा ये है, और फिर मैं अपनी वो बात करूं। क्योंकि आज जब भी आप अपनी वो छोटे से ट्वीट के अंदर या पोस्ट के अंदर की बात करने की कोशिश करते हैं या इवन 10 मिनट की वीलॉग में, और उसमें अगर कुछ रह जाता है ना, कुछ आप एड्रेस नहीं कर पाते, तो लोग अज्यूम करते हैं कह रहे हैं आपकी तो यहाँ पर पॉलिटिक्स बायस है, बिकॉज नो बडी इज़ इंटरेस्टेड कि वो आपकी पॉलिटिक्स के जो भी 4-5-6 या ज़्यादा साल हैं उसको फॉलो करें और बताएं कि अच्छा आपको एक मखसूस आइडियोलॉजी है, आप इस इश्यूज़ के बारे में ये फील करते हैं तभी आप इस पर बात कर रहे हैं। इसलिए मेरे ख्याल में बेहतर है कि हम थोड़ा अगर जूम आउट करें बतौर जिब्रान नासिर या शहजाद ग्यास नहीं, और ऐसी एक ऑब्जर्वर इस माशरे के अंदर, नॉट एज पीपल हु आर परफॉर्मिंग सर्टेन रोल्स, इसको देखें तो ये हमें ज़रा भी परेशानी की बात नहीं होनी चाहिए कि हाउ दिस डिसीजन हैज़ बीन रिसीव्ड। जिन लोगों ने रेफरेंस फाइल किया था, जिन वज़ीर आज़म के कहने पे फाइल हुआ था, उन्होंने आज चुप का रोज़ा रखा हुआ है, जिसको हाईजैकिंग के केस में डाला था, जेल में डाला था, जिला वतनी पे किया था, जिन्होंने सड़कों पे घसीटना था, जिनकी बेटी कुछ दिनों पहले तो पूछ रही थी कि भाई कब होगा मुशरफ का ट्रायल, किसी है अदालत में हिम्मत, वो तीनों आज चुप का रोज़ा रख के बैठे हुए हैं। और इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी देखें, कहते हैं हमने अभी तक जजमेंट पढ़ा नहीं, मतलब कि आपकी तो फिर पार्टी का जो पूरा इन्फॉर्मेशन का निज़ाम है वो फ्लॉप हो गया है ना। ऐसे इकबाल वाज देयर आई थिंक, दो देखिए बात इतनी सी है, एट द एंड ऑफ द डे तो फिर अगला वज़ीर आज़म भी एहसन इकबाल बने ना। बट PMLN की पॉस्चरिंग यही हो रही है कि द माइनस नवाज फार्मूला, इफ PMLN तो इज़ टू एग्जिस्ट, आपसे पॉस्चरिंग की बात नहीं कर रहा, बट वही है ना कि इट्स अबाउट विनिंग द फेवर। मैं आपसे बात कर रहा हूँ कन्वीनियंस की और प्रिंसिपल्स की, ठीक है, होता एक ये एक एक पे की पार्ट हो गया, मेरी बात से मुकम्मल नहीं हुई है, ठीक है। दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि जी बहुत सारी जमातें इसके अपोजिशन में कह रही हैं कि जी हम रैली निकालेंगे, काफ लीग हो गई, MQM हो गई। अब डेफिनेटली जब आप उनकी तारीख में जाएंगे और वो कैसे पनपे और बड़े और पले और फूले और किस के दौर में मुशरफ के ख़ास तौर पर क्या क्या एहसानात थे, तो आपको उसमें ज़रा भी परेशानी की बात नज़र नहीं आएगी। वो एक और बात है कि दिन रात मुत्तहिदा भी आपको जमहूरियत का दर्स देगी, और जब उनके सेक्टर तोड़े जा रहे थे तब भी वो ये बात कर रही थी कि क्यों ये फोर्स वगैरह ख़राब इस्तेमाल हो रही है हमारे, बट वो भी आज कहते हैं कि जी हम एक डिक्टेटर के लिए, एक आमिर के लिए रैली निकालेंगे।
پھر آپ آج یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جتنے سخت الفاظ ہمارے پچھلے 15 سال کے اندر مشرف کے لیے عمران خان صاحب نے استعمال کیے، آج ان کی حکومت جو ہے وہ سر پیٹ رہی ہے، بلکہ اتنا پہلے جانے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی 30 دن پہلے جب انہوں نے اسپیشل پروسیکیوشن ٹیم چینج کی تھی، ٹرائل کی، تو انہوں نے کہا تھا کہ مشرف صاحب کو اس کا فائدہ نہ ہو جائے، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی فائدہ کیوں نہیں ہوا، ٹھیک ہے، اب وہ الٹا رو رہے ہیں. پھر ہم آتے ہیں ملٹری کی طرف، جس سے ذرا بھی ہمیں سرپرائز ہونے کی ضرورت نہیں ہے ان کے ریئیکشن سے. ایشو جو آپ کا پاپولس کا ہے اور ماسس کا ہے کہ یہ ڈبیٹ پنپتی اور پھیلتی ہے، وہ یہ کہ جمہوریت کے کوئی شیڈ میننگ نہیں ہے، اور نہ ہی جمہوریت کوئی اس ملک میں شیڈ ویلیو ہے. اس کو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ بھائی ایک اسلام وہ ہے پیارا پیارا اچھا اچھا جو قرآن شریف میں لکھا ہوا ہے، ایک وہ ہے جو میں آپ سمجھتے ہیں اور سمجھاتے ہیں. ہم جو سمجھتے ہیں اور سمجھاتے ہیں اس میں ہم فتوے بھی لگاتے ہیں، اس میں ہم کافر کافر بھی کھیلتے ہیں، اس میں ہم بچیوں کو مار بھی دیتے ہیں غیرت کے نام پہ، اور ہم بولتے ہیں بھائی اس کو بھی جوڑ دیجئے، 50 چیزیں کرتے ہیں، مگر وہ کتاب میں آپ کو کہیں نہیں ملے گا لکھا ہوا. اسی طریقے سے ایک وہ جمہوریت ہے پیاری پیاری اچھی اچھی جو آئین میں لکھی ہے، قانون کی کتابوں میں لکھی ہے، مگر ایک وہ ہے جو ہم اور آپ سمجھتے ہیں اور ہم اور آپ سمجھاتے ہیں. اس والی جمہوریت کے اندر جو ہے ہم یہ سوال اکثر کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں دیا کیا ہے، اس قوم کو ڈنڈا چاہیے. جب کوئی عامر آیا ہے وہ مجبوری کے تحت آیا ہے، وہ آیا ہے ملک کے وسیع تر مفاد میں آیا ہے، اس کے اپنے پلے تو کچھ بھی نہیں آیا ہے، اور وہ جب آیا ہے تو اس کے دور میں خوشحالی کا دور آیا ہے، روپی جو ہے وہ ڈی ویلیو نہیں ہوا ہے، نوکریاں بڑھی ہیں، فوریکس آپ کا بہتر ہوا ہے، وہ سارے اکنامک کامن انڈیکیٹرز بھی سارے ڈیٹیٹر شیئر کرتے ہیں. وہ ایک اور بات ہے کہ وہ امریکہ کی کتنی مرون ملت ہے، اس کا پورا بیک گراؤنڈ کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو ایک کرنٹ فکسیشن، جب ہم پیدا ہوتے ہیں اور بڑے ہوتے ہیں، دیکھیں میرے خیال میں، مجھے نہیں پتا باقی ملکوں میں کیا ہے، یہ جو فوج کو لے کے ایک نیریٹو بلڈنگ ہوتی ہے، پاکستان میں تو یقینی طور پہ بہت مختلف ہے. تیسری چوتھی جماعت سے جو مجھے ملی نغمے یاد ہیں آدھے سے زیادہ فوج کو لے کے ہیں. ایک ذہن میں گلوریفیکیشن ایک ہے اس ادارے کو لے کے اپنی جگہ کے اوپر. پھر اس کے بعد ہم بار بار یہ جو ملک جنگی حالات کے اندر رہا ہے اور ہماری بقا اس کے اوپر ہے، ایوری سنگل ڈے جو ہے ہم وہ جنگ سے لڑتے ہوئے اس ملک کو سنبھال رہے ہیں، ٹھیک ہے. پھر اب یہ کہ چونکہ اتنا انکمپٹنٹ ہے ہمارے، چونکہ اتنا ایک دوسرے کو برا بھلا کہا گیا کہ سیاستدان بالکل ہی فارغ ہو گئے، تو پھر بیرونی طاقتوں کے ساتھ ساتھ اندرونی خطرات کے لیے بھی بار بار فوج مجبور ہوتی ہے کہ وہ آتی ہے اور کوئی اقدام کرتی ہے. ہم جب، اور پھر ہر بار عدلیہ جو ہے اس پہ مہر لگاتی رہی نا، یہی عدلیہ، یہی انڈیپینڈنٹ عدلیہ، یہی آزاد عدلیہ جو آپ بات کر رہے ہیں، مگر ہے تو وہی انسٹیٹیوشن، اسی کی تاریخ ہے، یہ لگاتی رہی مہر. تو ڈیفینیٹلی لوگ اس طریقے سے نہیں برا سمجھتے یا رد کرتے ڈکٹیٹرشپ کو جیسے کسی عام معاشرے میں کیا جاتا ہے، چونکہ ہم جمہوریت کو یا ہم آئین کو اس تناظر میں نہیں دیکھتے. ہمیں جو ایک عام انسان سڑک پہ کھڑا ہوا ہے نا، جسے آپ پوچھیں گے کیا ملک کے سیکرٹس بیچنا غداری ہے، ہاں بولے گا ہاں غداری ہے. اچھا، مگر جب آپ اس سے سوال پھر یہ کر دیں، تو پھر ہم جب اپنے بندے پکڑ پکڑ کے پوری انٹیل دے رہے تھے اور گنٹانامو بھیج رہے تھے ڈالر کے لیے، وہ کیا تھا؟ اچھا جی، کسی دوسری طاقت کے ساتھ ملک پہ گولہ باری برسانا غداری ہے، ہاں جی سارے بولیں گے غداری ہے. اچھا، ہم جو ڈالر لے کے اپنی ایئر فیلڈ سے ڈرون اڑوا رہے تھے اور وہیں پہ بامبنگ کر رہے تھے، پھر وہ کیا تھا؟ اس کا جواب اس کے پاس نہیں ہوگا. یہ جو تین چار ٹپیکل ہوتی ہیں نا فوجیوں والی چیزیں، جیمز بانڈ پکڑا جائے ملکی راز نہ دے دے، بس یہ غداری ہے. آئین اور آئین سے غداری، یہ کانسیپٹ ابھی بہت کمپلیکس ہے بھائی یہ ماسس تک ہونے میں، چونکہ ماس کو اتنا پتہ ہے کہ کیا میں کہیں کھڑے ہو کے یہ آئین لہرا کے اپنی زندگی آج بہتر کر سکتا ہوں؟ کیا یہ اس طرح سے افیکٹو ہے؟ کیا یہ اس طرح سے امپلیمنٹڈ ہے؟ کیا میں اپنے لوکل تھانے میں جا کے اپنے ایس ایچ او کو یہ آئین دکھاؤں، یہ بھائی میرا آئین ہے، یہ میرے حق ہے فیئر ٹرائل کے، وہ چنڈ مار کے آپ کو سائڈ پہ کر دے گا، ٹھیک ہے؟ تو وہ آئین دے کیا رہا ہے آپ کو؟ تو جب وہ دے ہی نہیں رہا، اس کا وہ تقدس ہی نہیں ہے، اس کی وہ بات ہی نہیں کی ہوئی، مذہب کی بات آتی ہے، بلاسفمی کی بات آتی ہے، آئین کچرے میں چلا جاتا ہے. ہم نہیں جانتے جی کسی آئین کو، نبی کا قانون ہے، خدا کا قانون ہے، اسلام کا قانون ہے، ہمارا قانون ہے، ہم وہاں پہ نکل پڑتے ہیں، وہ کام کرنے لگ جاتے ہیں، ہمارے غیرت کے مسئلے آتے ہیں، ہم اس کے اوپر یہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو وین از اٹ دیٹ دس ڈاکیومنٹ ہیز ایور بین ان آر کلیکٹیو میموری بین اسٹیبلشڈ کہ اس پہ کبھی بھی کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، یہ ریڈ لائن کبھی کراس نہیں ہوگی، دس از واٹ وی آر سپوز ٹو ہولڈ سیکرڈ. پاکستان میں ہم آج بھی 36 اور کتابیں ہیں جن کو آئین سے زیادہ مقدس جانتے ہیں،
گو کہ وہ آپ کا اور میرا ریلیشن شپ گورن نہیں کر رہی. شاید وہ کتابیں آپ کا میرا خدا کا کیا ریلیشن شپ ہے اس کے بارے میں باتیں کرتی ہوں, بٹ آپ کا اور میرا ریلیشن شپ اس طرح سے افیکٹولی گورن نہیں کر رہی. تو یہ بنیادی وجوہات ہیں کہ آپ کو یہ ایک ڈبیٹ ہے کہ جی وہ غدار وطن ہے کہ یا وہ محب وطن ہے, کیا وہ انہوں نے صحیح توڑا تھا یا انہوں نے غلط توڑا تھا, یا جو پہلے والے تھے ان کو پکڑنا چاہیے تھا یا نہیں پکڑنا چاہیے تھا. بیکاز اگین یہ بھی بات صحیح ہے کہ تب کیوں نہیں پکڑا اور اب کیوں, بیکاز واٹ از دس, اینڈ دس آلسو ہیز ٹو بی ٹیکن ان ٹو اکاؤنٹ. سلیکٹیو جسٹس کبھی بھی آپ کو فیئر نظر نہیں آئے گی. ایبسولوٹلی صحیح ہے. پوسٹ ہیومس سینٹینس آج آپ سنا دیں ایوب کو بھی, ضیاء کو بھی اور یحییٰ کو بھی, اور تینوں کو ڈیتھ پینلٹی دے دیجیے پوسٹ ہیومس, یا جو کہ آرٹیکل 6 کے اندر انفارچونیٹلی وہی ہے, گو کہ ہم ڈیتھ پینلٹی کے نہیں ہیں فین, بٹ کنوکٹ کریں نا آپ ان کو, چونکہ جب آپ پھر سلیکٹیو جسٹس کریں گے تو لوگوں کے ذہن میں آئے گا بائس. ٹھیک ہے, تو اور وہ یہ بھی سوچے ساتھ ساتھ کہ خود ہی باقی اداروں نے عدلیہ کو بار بار مار مار کے اس سے سلیکٹیو جسٹس نکلوائی ہے. اس کو کہا ہے کہ کبھی کبھی تم چپ رہاؤ اس میں بھی تم بدنام ہو, کبھی کبھی تم ایکٹ کرو اس میں بھی تم بدنام ہو. سو ہسٹورکلی اگر ہم دیکھیں ساری چیزوں کو, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, آئی تھنک دا لیگل فریٹرنیٹی ہیز مینج ٹو اسکرو اٹ سیلف اوور ملٹیپل ٹائمز اینڈ بینڈ اوور فار ملٹیپل ڈکٹیٹرز انڈر دا ڈاکٹرین آف نیسیسٹی ایز ویل دے ہیو لیجیٹمائز ڈکٹیٹرز. یہ بالکل صحیح بات ہے کہ ہسٹورکلی کیا گیا ہے, لیکن سوال یہاں یہ نہیں آتا کہ جو سڑک پہ بندہ ہے وہ آئین کی کیا اہمیت رکھتا ہے. سوال یہ آتا ہے کہ جی آپ ایک تاریخ بھی تو لکھنا چاہ رہے ہیں کہ ایک ادارہ اپنے پیر پہ اگر خود نہیں کھڑا ہوگا, اگر فوج کا یہ مواز ہے کہ باقی ادارے اتنے کمزور ہیں کہ ہمیں مجبوراً آنا پڑتا ہے, تو آپ اگر ریئل لائف پالیٹک ہٹا کر کتابی اس کا سلوشن دیکھیں کہ یار جبران کی ٹانگ میں درد ہے اس لیے میں اس کو سہارا دیتا ہوں, تو کیا سلوشن یہ ہے کہ پھر جبران کو میں ویل چیئر پہ بٹھا دوں آئندہ نہ چلے, یا جبران کی فزیو تھراپی ہو کہ وہ خود چل سکے. سو دا لیگل انسٹیٹیوشن, اف دا لیگل انسٹیٹیوشن از میکنگ اے سمبولک ججمنٹ کہ یار وی آر برینگ دا ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی, انہوں نے ججمنٹ میں لکھا کہ ہم نے ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی اب ایز این انسٹیٹیوشن بری کر دیا, ناٹ ٹو سے کہ اٹ وونٹ اٹ مائٹ بی ریوائوڈ ان 10 years ڈیموکریسی. جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ایک برانڈ ہے, آپ نے پانی کے اوپر پیپسی لکھ دیا تو پیپسی تو نہیں بن جائے گی, تو پاکستان پہ ایک لکھ دیا کہ جی ہم ہیں کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی, یہاں کانسٹیٹیوشن سپریم ہے, بٹ ویدر اٹ از اور ناٹ آن دا اسٹریٹ اٹ ڈزنٹ میٹر اور اٹ پرابلی از ناٹ. بات وہی ہے جو انشاءاللہ ڈیموکریسی میں مشرف نے بھی کی ہے, کیونکہ پیس آف پیپر ہے نا پڑھ کے میں ڈسٹبن میں ڈال دوں نا, اور ڈی فیکٹو ڈی جیورے کی بات ہو جاتی ہے نا کہ وہی کتاب میں کیا ہے مگر عملی طور پہ کیا ہے. اور دیکھیں جو عملی طور پہ ہے, پالیٹکس از دی آرٹ آف دی پاسبل, کہ سارے پولیٹیکل ڈیسیجنس اور ان کے پولیٹیکل امپلیکیشنس ہیں, اور جو پولیٹیکلی چیزیں اپنے حق میں پاسبل کر سکتے ہیں دے ول ہیو دا لاسٹ لاف ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. مجھے بات بتائیے, نون لیگ والوں کو تو خیر ہر پارٹی میں لوٹے بنتے ہیں, بٹ شاید ان کو پتہ ہو کہ یار میرے بعد یہ دوسرا جو ہے نا میری کوئی بات رکھ کے آگے چلے گا. یہاں پہ ود آل ڈیو ریسپیکٹ ٹو آل دا آنریبل ججز, ڈز ون سی جے ٹرسٹ دا سی جے کمنگ اپ آفٹر ہم؟ بٹ دیٹس ٹرو فار ایوری انسٹیٹیوشن نا, ڈزنٹ دا چیف آف آرمی اسٹاف چینج ناٹ دا فنڈامنٹل سٹرکچر بٹ دا فلسفی؟ میں چینج کی بات نہیں کر رہا, کنڈمنیشن فار دا پریڈیسیسر and condemnation for the decisions of the predecessor. یہ آپ بات نوٹ کیجیے گا, کبھی بھی ملٹری اپنی کسی بھی پوائنٹ پہ غلطی مانے گی نہیں, چونکہ بقول ان کے انہوں نے کبھی غلطی کی نہیں, اینڈ دیر ول ایور آلویز اون اینی بڈی ہوز ہولڈنگ ون آف دیز اکاؤنٹیبل فرام دا آؤٹ سائڈ. انٹرنلی پاویں گے 52 بار ٹنگا دیں مشرف کو کسی بھی چکر کے اندر, ٹھیک ہے, مگر باہر سے یہ بات آئی ہے وہ اس کو اون کریں گے, ڈیفینس کریں گے, بیکاز ان کو لگتا ہے کہ آج مشرف ہے کل کو ہماری باری نا, فرسٹ لائن آف ڈیفینس بناؤ, یہ گرنی نہ دو برج. اچھا دوسری بات, آپ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی جوڈیشری, بٹ وہاں پہ جبران جسٹ ٹو اینڈ دس ڈسکشن فرسٹ, سمبولک وکٹریز میٹر کرتی ہے نا, کہ آپ اگر بات کریں گے ہمیں پڑھایا گیا ہے کہ ایوب ڈیکیڈ آف پروگریس, ضیاء الحق تو جی فرشتے تھے, دیٹ ریویژنسٹ ہسٹری سارٹ آف کلرز دا پرسپیکٹو. آپ پاک اسٹڈیز کی اگر کتابیں اٹھائیں کہ جی پالیٹیشن تو سارے کرپٹ تھے اور جو ملٹری ڈکٹیٹرس تھے ہماری سے پروگرس اس میں ہوئی ہے, اٹ کلرز دا پرسیپشن آف دا نیکسٹ جنریشن گروئنگ اپ. آپ اگر
تھوڑا ایک اور انسٹیٹیوشن کو اسٹرینتھن کر کے دیٹ کلرنگ چینج کر دیں کہ نہیں نہیں جی بنگلہ دیش میں ایگزیکٹلی یہ ہوا تھا, یہ مسئلے تھے. نہیں ہو سکتا سر, یہ دیکھیں یہ آپ اگین بات کریں گے کرنا کون ہے نا, یہ ہمت کون چاہ رہا ہے. آپ مجھے اندازہ کریں, ایک انسان ہے وہ چیف جسٹس ریٹائر ہوا ہے, چیف جسٹس کا ہر ورڈ جو حرف آخر ہے پاکستان کے قانونی نظام کے اندر, وہ اپنی ریٹائرمنٹ اسپیچ میں کہتا ہے کہ امپوز نہ کریں, بہت انکریمنٹل گینز, بہت سلولی سلولی آپ کو چینج لے کے آنا پڑے گا, ہر چیز کے لیے قوم تیار نہیں ہوتی. اب ایک ایک سال کا سی جے ٹینیور لے کے آ رہا ہے, کتنے تیر چلا لے گا ایک ایک سال کے اندر. وہ کہہ رہا ہے اسے ایک سال میں بھی دھیمے دھیمے, آج کل گانا چل رہا ہے نا دھیمے دھیمے, وہ گانا آئی تھنک کھوسا کھوسا تو ہیڈ ٹو, اسپیشلی آفٹر ثاقب نثار جنہوں نے جوڈیشل ایکٹیویزم کی حدیں پار کر دی تھیں. آئی تھنک اٹس گڈ فار دی انسٹیٹیوشن فار کھوسا ٹو شو جوڈیشل ریسٹینٹ. نہیں اب وہ کافی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہے نا, اب مجھے بتائیے آج آپ کہہ رہے ہیں کہ جی جو نفرت بھری ہوئی ملٹری کے لیے جوڈیشری کے اندر, وہ جو کچھ پیراگراف ایکسٹرا لکھ دیے اسی ججمنٹ کے اندر بعد میں آئیں گے, ایک بات آپ اور ریلائز کیجیے, کرنٹلی اس وقت ہمارے یہاں یہ ویوز آتی رہتی ہیں پاکستان میں, اس وقت دوبارہ آ رہی ہے. یہ جس طرح یہ نہیں ہمارے ایک پہلے کہتے تھے بڑا کانٹیننٹ تھا پھر یہ ٹوٹ کے علیحدہ علیحدہ سارے بن گئے, اسی طریقے سے ایک ٹوٹ پھوٹ پاکستان نے مچی ہوئی ہے. اپنے آپ کو نا ایسے کھینچ کے اپنی زنجیریں توڑ کے اپنے ہر ایریا ہر جگہ, سیاست بھی پولیٹیکل ڈومین اپوزیشن کے حوالے سے بات کی جائے, جوڈیشری بھی, میڈیا بھی آگے پیچھے ٹگ آف وار میں رہتا ہے کہ وہ اپنی اسپیس مارک کرنا چاہتے ہیں. بہت سارے آپ کو فیصلے اس وقت جوڈیشری کے اور بہت ساری تقریریں آپ کو جوڈیشری کی جو پرائمری بات نظر کرنے آتی ہیں وہ آتی ہیں کہ مسلسل جوڈیشری از فیلنگ دا نیڈ ٹو اسرٹ اٹ سیلف ٹو بی این انڈیپینڈنٹ انسٹیٹیوشن. ہم آزاد ہیں یہ دیکھیں فیصلہ ہمارا, ہم آزاد ہیں دیکھیں دوسرا فیصلہ ہمارا, ہم آزاد 15ویں فیصلے کے بعد بھی ہم آزاد ہیں دیکھیں گے. ابھی تک آپ کو ہر فیصلے کے بعد بولا جاتا ہے کہ دیکھیں ہم تو آزاد ہیں, ہم تو خود مختار ہیں, ہم تو نڈر ہو کے فیصلے کرتے ہیں. نواز شریف کے فیصلے کے بعد بھی آپ کو یہ بولنا پڑا, مشرف کے فیصلے کے بعد بھی آپ کو یہ بولنا پڑا, جے کے ٹی کے فیصلے کے بعد بھی آپ کو یہ بولنا پڑا, آسیہ کے فیصلے کے بعد بھی بولنا پڑا, ممتاز قادری کے فیصلے کے بعد بھی بولنا پڑا, ابھی ایکسٹینشن والا معاملہ چل رہا تھا اس پہ بھی آپ کو بولنا پڑا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس وقت جوڈیشری کس فیز میں ہے. وہ جو لائرز موومنٹ چلی تھی جس کے بعد انہوں نے آ کے اپنا ایک بندہ تو بٹھا دیا تھا, بٹ ناؤ اٹ از ریئلی اسرٹنگ اٹ سیلف. چونکہ تین پلر رہ گئے تھے, گورنمنٹ, پارلیمنٹ اور آپ کی آرمی, جو کہ پلر ہے بھی نہیں. جوڈیشری اب آئی ہے, چونکہ جوڈیشری پہلے بچی تھی, بچہ بنتی تھی ان کا کہ یہ حکومت گرا دیں, یہ حکومت چلی گئی ہے, یہ وزیر اعظم کو صحیح نکالا, یہ غلط نکالا, اچھا یہ پی سی او آ گیا, یہ پی سی او پر ٹھپا لگا دیجیے, جج بن کے آ جائیے. اب وہ اپنے آپ کو ایز اے سیپریٹ آرگن اینڈ ایز اے سورس آف پاور رجسٹر کر رہی ہے. دوسری ایک اور چیز کہ ایک اور چیز جوڈیشری نے ریئلائز کی ہے اپنے اندر سے, جو یہ فیصلہ آیا تھا 2009 کا سپریم کورٹ کا افتخار چودھری صاحب کی بینچ میں, جس میں انہوں نے اس وقت کہہ دیا تھا کہ جو مشرف کا ایمرجنسی ہے یہ غلط ہے اور جو سارے پی سی او کے ججز ہیں یہ سب فارغ ہیں. جس طریقے سے سپریم کورٹ نے پی سی او کے جج کو دھتکارا تھا اور سٹنگ چیف جسٹس عبدالحمید ڈوگر کو اتارا تھا, دیکھیں ایک بات ریئلائز کریں. اکثر لوگ کہتے ہیں بھائی آئین کیا ہے, آئین کیا ہے, آئین وہ ہے, تھوڑی بیسکس پہ جائیں گے, آئین وہ ہے جس کا آرٹیکل 2 مجھے بتاتا ہے کہ سندھ, پنجاب, بلوچستان, کے پی, جی بی کا یہ علاقہ ملا کے یہ پاکستان بنتا ہے. ٹھیک ہے, میرا ایریا کیا یہ تک مجھے آئین بتا رہا ہے, ورنہ کوئی لیگل ڈاکیومنٹ نہیں بتانے کے لیے پراپر. دوسرا یہ مجھے بتاتا ہے کہ بھائی یہ جو کھڑے نا کالے کالے گاؤن پہن کے یہ ججز ہیں, ان کو آپ نے ماننا ہے. ہم نے کہا جی اچھا, یہ جو آئے نا ووٹ لے کے, یہ ایوان ہے, یہ قانون بنائیں گے, ان کو آپ نے ماننا ہے, یہ شادی ہال نہیں ہے, یہ پارلیمان ہے. اچھا جی, یہ شادی ہال نہیں ہے, پارلیمان ہے, ہم نے ان کے فیصلے ماننے ہیں. اسی طرح یہ جو گارڈ لے کے کھڑے ہیں نا, یہ برنکس یا ایس ایم ایس کی سیکیورٹی کمپنی نہیں ہے, یہ آپ کی آرمی ہے, یہ آپ کا دفاع کرے گی. تو تمام لوگوں نے اتھارٹی اپنی اس آئین سے ہی ڈرا کی ہے, وہیں سے یہ لے کے آ رہے ہیں. اب ایٹ دا سیم ٹائم جب آپ یہ ساری کی ساری اتھارٹی آپ کے آئین سے آتی ہے آپ کو, اور آئین آپ کو یہ بیسک پورا اسٹرکچر بتاتا ہے پاور کا, اس کے بعد میں چین آف تھاٹ اپنی بھول گیا. آپ اگر اس کو اور پیچھے لے جائیں, آئی تھنک اندازہ کریں, اف وی آر ٹاکنگ دا فلسفی آف اے کانسٹیٹیوشن, سوشل کانٹریکٹ پہ بیسڈ ہے نا. ہوبز کی تھیوری پہ میں نہیں, میں ہوبز کی تھیوری کی بات نہیں کر رہا, ہوبز کی تو بیسک جسٹ سیکیورٹی, بٹ اس کے فلسفی تو وہی ہے نا کہ انسان آزاد اگر پیدا ہوا ہے. تھوڑا آگے میں مکمل کر لوں, ہاں کر لوں, اس سے پہلے بھول جاؤ واپس. ہاں امپورٹنٹ پوائنٹ تھا, یہ سارے ادارے اپنی اتھارٹی لیتے ہیں آئین سے. اس کا مطلب ہے جب آئین سسپینڈ ہوتا ہے تو کسی ادارے کی کوئی اتھارٹی بچی نہیں. دا مومنٹ یو سسپینڈ دا کانسٹیٹیوشن, ہو آر دوز ہو آر کلائمبنگ دا پرائم منسٹرز ہاؤس, از دیٹ دا آرمی؟ ہاؤ ڈو آئی نو؟
which document says so. So that's why you need a PCO. You need a provisional constitutional order कि मैं suddenly army से एक armed militia बन गया हूँ, मुझे दोबारा army बनाओ, मुझे एक private constitutional order दो, मुझे cover दो, जिसके तहत दोबारा अदलिया चले और दोबारा के निज़ाम चले. जब आपने sitting PCO चीफ जस्टिस को हटा दिया अब्दुल हमीद डोगर को, तो वहाँ पर जुडिशरी ने एक लाइन ड्रॉ की है फॉर ऑल जजेस टू कम, कि माजरत के साथ सख्त अल्फाज हैं जो कहते हैं उर्दू में थूक के चाटना, ये लाइन हम क्रॉस नहीं करेंगे. दूसरे अल्फाज में कहते हैं यू टर्न, आजकल ज़्यादा कन्वीनियंटली, ठीक है ये हम नहीं करेंगे. तो ये जो काम है ना, इस वजह से जो हम कहते हैं ना मार्शल लॉ नहीं लगेगा पाकिस्तान में, दिस इज़ अ बुनियादी रीज़न कि दोबारा आपने अगर आके कॉन्स्टिट्यूशन सस्पेंड किया, आपको PCO देने वाला कोई नहीं बैठा. ये एक लाइन ड्रॉ अदलिया ने की है, इसलिए ये सॉफ्ट कू वाली कहानी ही चलती रहेगी, ये सारे मसले मसाइल चलते रहेंगे. तो ये अब इस चीज़ को भी असर्ट कर रही है अदलिया कि हम आपके हेंचमैन नहीं बनेंगे, हम आपके मिनियंस नहीं बनेंगे, हम अपनी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन को गार्ड भी करेंगे, असर्ट भी करेंगे, और हमारी भी आज़ादी का आपको ख्याल रखना पड़ेगा. इस बात को यूँ जहन में लेके आइए, शायद आसिफ सईद खोसा साहब को इस बात का एतराज़ था कि जिस तरीके से शौकत सिद्दीकी ने इस बात का इजहार किया कि ISI के लोग आके चैम्बर में बैठते हैं और तय करते हैं कि कौन सी बेंच कहाँ लगेगी, वो मुनासिब नहीं था. मगर अगर आसिफ सईद खोसा को पता है कि जो वो बात कर रहा था वो बात करने का शायद तरीका सही नहीं था इल्ज़ाम लगाने का, मगर जो इल्ज़ाम है वो सच्चा है, उसका कोई ना कोई सोल्यूशन तो निकाल के जाएंगे, कहीं ना कहीं तो अपने आप को असर्ट करके जाएंगे. द रीज़न आई वॉज गेटिंग बैक टू हॉब्स इज, यार इंसान है ना, एट द एंड ऑफ द डे हम भूल जाते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन है, मुल्क सब हैं तो इंसान, एंड फ्यू बॉर्न फ्री व्हाट आर यू गिविंग अप योर फ्रीडम फॉर. आई थिंक बिकॉज हमारी लेगेसी ऑफ कलोनियलिज्म है, हमें लगता है कि पाकिस्तानी की, एक पाकिस्तानी की हैसियत से कोई औकात नहीं है, या एक इंसान की हैसियत से कोई औकात नहीं है. बाई हैविंग इंस्टीट्यूशंस टू प्रोटेक्ट यू एज अ पर्सन, कि यार अगर आपके साथ ज्यादती हुई है इन द नेम्स ऑफ इवन नेशनल सिक्योरिटी, दैट मीन्स समथिंग और दैट शुड मैटर. द जुडिशरी इज़ अ सेफ गार्ड अगेंस्ट दैट. इसमें से एक और चीज़, हमारे यहाँ निज़ाम जो है, दो तरह के निज़ाम होते हैं मेरे ख्याल में जनरली दुनिया में. एक होता है कि ये कानून है, सही और गलत है, ये कानून है, इंसानों वाले तरीका ये होता है. दूसरा होता है पेटर्नेज का निज़ाम, और वही बुनियाद और रूट डालता है ट्राइबलिज्म की, ट्राइबल मैंटेलिटी की ना, मेरा लीडर सच्चा तेरा झूठा, मेरा इदारा सच्चा तेरा झूठा, मेरा जो भी करे वो सही है, तेरा जो भी करेगा वो गलत है. जो पेटर्नेज क्या है, आपको कहीं पुलिस ने रोका, सलामकुम, फलां को जानते हैं, मैं फलां को जानता हूँ. अभी कोई किसी को सड़क पे बेचारे मेहरान में रुका हुआ था मोटरवे पे, इज लाइक प्राइम मिनिस्टर मेरा दोस्त है, मार्शल वो जो चीफ आर्मी स्टाफ मेरा दोस्त है, हम लाइक भाई तेरे पास मेहरान है यार, तू क्या कर रहा है. बुनियादी बात, एट द एंड ऑफ द डे किसी दफ्तर में एंटर होने के लिए, ये कार्ड को जानता हूँ, आप मुझे जानते हैं, ये नहीं कि तुम्हारा काम जेन्युइन है कि नहीं. तुम्हारे घर में चोरी हुई है, तुमने सही FIR कटानी है, आप SHO के पास जाने से पहले SSP साहब को, सर मैं आ रहा हूँ करूँ को, आप बोल देंगे. वो SHO को जो नॉर्मल काम करना है वो तभी कर रहा है जब वो फ़ोन आ रहा है. चूँकि ये पेट्रनेज बेस्ड सोसाइटी है, इसीलिए अनफॉर्चुनेटली हम किसी एक कानून, एक किसी प्रिंसिपल, एक किसी आइडियोलॉजी के वफादार नहीं हैं. और फिर पेटर्नेज तब तक है जब तक है तो सब सेल्फ प्रिजर्वेशन में लगे हुए हैं. और अगर मैं पेटर्नेज एक मखसूस दरख्त से ले रहा हूँ तो उस दरख्त के सारे फल मुझे सगे हैं. इसलिए वकील बंदे मार दें जाके, ऑक्सीजन मास्क उतार दें अस्पताल में, हम कहेंगे नहीं जी, वकील कैसे बुरा कर सकते हैं, अकेले इनकी गलती तो नहीं है. चूँकि हर आज काला कोट पहन के जो चलान नहीं देता, गलत पार्किंग लगाता है, किराए पे घर लेके खाली नहीं करता और किराया नहीं देता, कि जितनी भी दादागिरी है ये बार की और काला कोट के एक जट्टा होने पे, ग्रुप होने पे चलती है. इसी तरह सेम थिंग विद पुलिस वाले, जो पेटी बंद भाइयों को बचाया जाता है बार बार, जो हम कहते हैं जी पुलिस वालों की क्या गलती है, तो हमारे आप समझे पैरल्स ऑफ द थिंग. सेम थिंग विद द जी मिलिट्री, कि इंटरनली है जो है, हमारा कोई बंदा गलत नहीं कर सकता. सेम थिंग विद एवरी सिंगल पॉलिटिकल पार्टी, वही एग्जैक्ट अल्फाज, कोई दूसरा अदा करेगा वो कुफर है, मेरा वाला अदा कर देगा, वाह जी वली आ गया अल्लाह का, माशाल्लाह. तो कलोनियलिज्म में इसलिए बात कर रहा था यार, बिकॉज हमारा अगर आप तारीख देखें, द आइडिया के एनीबडी वर्किंग फॉर द ब्रिटिश ये आपसे बेहतर है और बाकी सब तो जानवर है. सो वेदर दैट बी अ लॉयर, वेदर दैट बी अ रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन, वेदर दैट बी अ पोलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, मुझे ठप्पा या ऑर्गेनाइजेशन कार्ड की जो आप बात करें आपको मिल जाता है, आप अपने आप को औरों से बेहतर
اور اوروں کو اپنے آپ سے بدتر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. اینڈ پاکستان میں دی آئیڈیا از نیور ٹو اینڈ اوپریشن, از ٹو بیکم دی اوپریسر. کہ یار ہم سارے غریب ہیں, ہمارے پاس پاور نہیں ہے, نہیں کہ غربت ختم کریں, نہیں, میں باس بن جاؤں تاکہ پھر میں ان پہ آمریت کر سکوں. سب سے کامن جملہ پاکستان کے ہر پھٹے میں, تو رک میں تجھے بتاتا ہوں میں کون ہوں. پہلی بات, اگر جانتا میرا باپ کون ہے, پہلی بات اگر تو کچھ چیز ہوتا ہے نا تو اس سے کوئی پھڈا نہیں لیتا دوست, ٹھیک ہے. میں بتاتا ہوں کہ میں کون ہوں, اس سے مراد ہے کہ میں بتاتا ہوں کہ میں کس کس کو جانتا ہوں اور مجھے کون کون جانتا ہے. ہر پھڈے میں تجھے میں بتاتا ہوں کہ میں کون ہوں, یعنی کہ میرا اپنا کوئی تعارف نہیں ہے. لیٹ می شو یو مائی پیٹرنیج, اسی پہ سارے پھڈے ہیں. تھرڈ جماعت سے گلی کے کرکٹ کے پھڈے سے لے کے اوپر تک جو پھڈے ہو رہے ہیں سارے اس بیسس کے اوپر ہیں کہ میرے پیچھے کون کھڑا ہے, میرے ساتھ ایک پیج پہ کون ہے. سول ملٹری کا جو ایک پیج ہے نا, پی ایم کیا کہہ رہا ہوتا ہے, میں تمہیں بتاتا ہوں میرے ساتھ کون ہے. پر اس میں مسئلہ بھی تو یہی کہ ہمارے انسٹیٹیوشنز انڈیویجول ہو گئے ہیں. آئی تھنک فار آل دا کرٹیسزم آف دی آرمی, اٹ اسٹل اسٹینڈز ایز این انسٹیٹیوشن ایز اپوز ٹو دا جوڈیشری. کہ وہ آپ ثاقب نثار سے کھوسا از جسٹ سیمز لائک 180 سوئچ ہو چکا ہے, بیکاز دا انسٹیٹیوشن ان اٹ سیلف از واٹ. آپ کو لگتا ہے کہ صرف آپ کو یہ نظر آیا کہ ثاقب نثار سے انسٹیٹیوشن یہاں کیسے گیا, ٹھیک ہے, آپ کو یہ نظر نہیں آیا کہ پہلے میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا, اب ڈی جی آئی ایس پی آر بیٹھ کے بتا رہا ہوتا ہے کہ آئٹم نمبر کیوں ضروری تھے. نہیں ہے, بات کروں گا یار, یہ معیار گرتا, ایون یو کانٹ کمپیئر کیانی ٹو راحیل شریف ٹو باجوا, اٹس آل, یہ معیار گرتا ہوا آپ کو نظر نہیں آیا. مجھے دیکھیں, اطہر عباس صاحب کا ٹائم یاد ہے مجھے, ڈی جی آئی ایس پی آر تھے, عاصم باجوا صاحب کا بھی یاد ہے. یہ ایک عجیب ہی ہے, ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھرڈ گریڈ پروڈیوسرز کسی چینل کے کسی انڈین شو کے ٹرول کر رہے ہوتے ہیں, ان کو جا کے فائٹس پک کر رہے ہوتے ہیں. لائک یا تو میرے خیال میں وہ ففتھ جنریشن کو انفنٹری کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ فرنٹ لائنس پہ خود آ جاتے ہیں کبھی کبھی, فرنٹ لائن تو ٹویٹر ہے نا, اس پہ آ جاتے ہیں. جس طرح کی گفتگو, جس طرح کی انٹرفیئرنس, جس طرح کا کوئی ایک موضوع نہیں جس پہ تبصرہ نہ آئے, کوئی معیار رہا ہے؟ آج آپ ٹویٹر کھولو, مذاق کے علاوہ وہ ایک اور بات ہے, اس کا حال کیا ہوگا, ایک ایج گروپ بتا دو, ایک ایتھنیسٹی بتا دو, اور ایک شہر بتا دو جہاں سے بندہ کھل کے اب ٹویٹر پہ ان کا نام لے کے ان کا مذاق نہیں اڑا رہا اور اب اس کو ڈر بھی نہیں لگتا. دیکھیے, تھوڑا بہت احترام بھی باقی ہو جاتا ہے کبھی کبھی عہدے کا اور ادارے کا, مگر جب اس طرح کی باتیں ہونا شروع ہو جائیں, اور میں بہت سارے اگزامپلز ہیں, تفریح کے اندر لوگوں نے نام رکھنا شروع کر دیے ہیں. انفارچونیٹلی یہ دیکھیں, یہ اب انسٹیٹیوشنز اگر صرف فیئر پہ چلیں گے نا, کہ میں اٹھ جاؤں گا, میں غائب ہو جاؤں گا, میرا کوئی اسکینڈل آ جائے گا, تو بھائی یہ پھر ملک سروائیو نہیں کر سکتے. یہ رسپیکٹ پہ چلیں گے تو چلیں گے, ابھی انفارچونیٹلی تمام کے تمام فیئر پہ چل رہے ہیں. دا اونلی تھنگ وچ ٹوڈے اسٹاپس می فرام ڈوئنگ کنٹمپٹ آف کورٹ از دا فیئر آف گوئنگ ٹو پرزن. Not because I really respect the judiciary, and let me say it very honestly and very openly, as a practicing lawyer, مجھے پتا ہے جوڈیشری کتنے پانی میں, میں دیکھتا ہوں دن رات فیصلے اپنے سامنے ہوتے ہوئے, مجھے پتا ہے کتنے فیئر ہوتے ہیں, کتنے نہیں ہوتے ہیں, کہاں فیس ویلیو کے اوپر ریلیف مل جاتا ہے, کہاں آپ کو سیم ڈے ارجنٹ ہیئرنگ چاہیے تو کس وکیل کو سامنے لے جاؤ. یہ بھی بائس کے زمرے میں آتا ہے بھائی, یہ مکینیکل ہونا چاہیے پروسیس جوڈیشری کا, مگر نہیں ہوتا. تو یہ سب آج کل فیئر جوڈیشری کا لیول اتنا پورا ہے, جتنے ججز میجسٹریٹس ریکروٹ ہوتے ہیں ان کی کوالٹی نہیں ہے. الاٹ آف ٹائمز دا لائر جینوئنلی ڈز نو دا لا بیٹر. اب وہ بیچارہ نیا جج آیا ہے, سامنے حفیظ پی زیادہ آ گئے, وہ کس منہ سے, وہ تو کھڑا ہو کے سلام کرے گا لائر کو. لیکن یہ ہمیشہ سے تو نہیں تھا نا, اٹس جسٹ دا لیول, جو ڈیگریڈیشن آف لیول کی بات کر رہے ہیں, وہ لیول ہی نہیں بیچارے. پھر آپ کو بھی پتا ہے نا کہ پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ چوکی کے اوپر جو کھڑا ہوتا ہے اس کی کیا ڈگری ہوتی ہے, مگر سامنے سے دوسرا اپنے شہر جا رہا ہوگا اوران کوئی پی ایچ ڈی بھی, تو اس کو اتار کے چوکی بولے ہوں گے کہاں سے آ رہے ہو, کدھر جا رہے ہو, یہ کپڑے ابھی تلاشی والے سے کراؤ. تو پی ایچ ڈی کی بھی آپ 2 روپے کی عزت نہیں چھوڑتے جس بیکاز آف اتنی سٹی اینڈ از گوئنگ بیک ٹو سٹی ویلیج. جو سوال کر رہا ہوتا ہے اس کا کیا معیار ہوتا ہے, انڈیویجول اینڈ انسٹیٹیوشن والا ہی مسئلہ چل رہا ہے. انڈیویجول ریپرزینٹیٹیو ہے بھائی انسٹیٹیوشن کا, بٹ ہی شوڈ ناٹ ڈو اٹ ان این انڈیویجول کیپیسٹی, بٹ ایز دی انسٹیٹیوشن. کے یار یو رسپیکٹ دا پریزیڈنسی, بٹ دیٹ ڈزنٹ مین یو رسپیکٹ ٹرمپ, گیٹ اٹ؟ تو وہ ڈفرینشیٹ کرنا ضروری ہے کہ یار کب آپ کورٹ یا جوڈیشری کو ذلیل کر رہے ہیں, یا کب آپ بول رہے ہیں یار یہ جو ایک لائر ہے یہ الو کا پٹھا ہے. ایک لائر کو مارنا ڈز ناٹ مین کہ آپ نے
جوڈیشری لائرز لیگل پوری فریٹرنٹی کو ذلیل کر دیا ہے. نہیں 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 آپ غلط بات کر رہے ہیں. نہیں نہیں دیکھیں میری یاداشت مجھے بتاتی ہے کہ جب زرداری صاحب کا وارنٹ نکلتا ہے تو ملک کی اجتماعی جمہوریت خطرے میں جاتی ہے. میری یاداشت مجھے بتاتی ہے کہ جب کسی ایک مولوی صاحب نے ممبر اور محراب پہ کھڑے ہو کے کچھ نہ کچھ جو بھی آل فال بات کر دی ہو ان کے خلاف کوئی کیمپین چلتی ہے تو پورے دین اسلام پہ حملہ ہو جاتا ہے. مجھے یاد ہے کہ جب ایک الطاف حسین کو کچھ کہا جاتا تھا تو پوری مہاجر قوم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں دیوار سے لگ جاتی تھی. اور مجھے یاد ہے کہ جب ایک آرمی افسر کی تعیناتی کی باری آئے تو پورے ملک کا دفاع ایک رات میں کمپرومائز ہو جاتا ہے. یہ تو آپ بڑی عجیب سی بات کر رہے ہیں کہ ہم نے ایک کو کہا تھا ہم نے باقیوں کو نہیں کہا. ہم نے تو بنائی یہ فگر ہیڈز ہے بھائی کہ کسی ایک کو کہو گے تو پورے کا امپیکٹ جائے گا. اور ہم نے کھڑے کیے ہیں فساد یہ مسیح کہ ہم ریئل اس میں جائیں ریئل ڈسکشن کے اندر ہم جائیں نہیں. بات میں پھر کہوں گا جو جہاں سے ہم نے ٹاپک شروع کیا ہے ہم اس بات پہ بحث کر کے اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں کہ مشرف صاحب آئین کے غدار تھے کہ نہیں تھے اور اس لیے ان کو سزا ملنی چاہیے کہ نہیں. جب تک ہم اپنی قوم میں اور اپنی عوام میں آئین کیا ہے کہ تمہارے لیے کیا ہے اس کا عزت اور احترام کیوں ضروری ہے اور دل سے کیوں اس کی عزت کرو جب تک ہم یہ فلسفہ سمجھا ہی نہیں پائیں گے بیان ہی نہیں کر پائیں گے. یہ ایک سیاسی ڈبیٹ ہے ہی سیڈ شی سیڈ. ان کی ٹویٹ زیادہ ہیں تو وہ جیت جائیں گے, ان کے جگت مارنے والے زیادہ اچھے ہیں تو وہ زیادہ کلکس بیٹ لے جائیں گے. بٹ ادروائز اٹ از اے فیوٹل ڈبیٹ بیکاز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے لوگ وہی بات کر رہے ہیں نا جو آج رو رہے ہیں. وہ کیوں رو رہے ہیں؟ جو پارلیمان میں بیٹھے ہوئے مشرف کے لیے رو رہے ہیں, جو پی ٹی آئی میں بیٹھے ہوئے مشرف کے لیے رو رہے ہیں, جس سے گالیاں دیتے تھے. کیوں؟ بیکاز پیٹرنیج بھائی, پرنسپل نہیں. آج پیٹرنیج جو ملا ہوا ہے نا اس کو برقرار رکھنا ہے تو یہ آپ کو جپنا پڑے گی مالا. جو ہم ابھی بیچ میں ٹویٹر کی بات کر رہے تھے, انٹرسٹنگلی آج کل عمران خان کا ہر چیز پہ آپ کو دونوں بیان مل جاتے ہیں بیکاز عمران خان اتنی باتیں کرتے تھے کہ انہوں نے ہر چیز پہ ان کی ٹاپک ہے تو ہر چیز پہ ان کی کلپ آ جاتی ہے. سو واٹ یو آر سیئنگ اباؤٹ انسٹیٹیوشنز ایکسپوزنگ دیم سیلف اے لاٹ مور آن ٹویٹر جسٹ ٹو گیٹ ٹو دیٹ, دا مور یو ایکسپوز یور سیلف دا مور یو ایکسپینڈ ٹرائی ٹو ایکسپینڈ یور باؤنڈریز ناٹ جسٹ ایز این انسٹیٹیوشن ایز این انڈیویجول یو اوپن یور سیلف ٹو ریڈیکیول. اگر ہیپی برتھ ڈے آپ ٹرینڈ کروا رہے ہیں دیٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دا انسٹیٹیوشن. وہ ظاہری بات ہے اگر آپ ہیپی برتھ ڈے تک ٹرینڈ کروا رہے ہیں تو لوگ اس چیز کا تو مذاق اڑائیں گے نا. کتنے لوگوں کا منہ بند کر سکتے ہیں آپ بھائی؟ پہلی بات ہے, ایک تو یہ آپ سمجھیں ہمارے ملک کے نوجوان اور خاص طور پہ جو انگلش میڈیا کے لوگ ہیں جن کو ڈیجیٹل کے اوپر کچھ ملتا ہی نہیں ہے تو ٹرینڈ اٹھا کے ہیڈنگ لگا دیتے ہیں کہ آرٹیکل کے بھائی یہ ٹرینڈ کر گیا. ایک زمانہ تھا پورا کراچی سوتا تھا, چار پانچ سزوکیوں پہ نکلتے تھے 20-22 لونڈے, پوری رات کراچی کی مین شاہراہوں کو اسپرے پینٹ کر دیتے تھے, صبح اٹھتے تھے تو وہ یہ نعرہ پورا کراچی پڑتا تھا اور ہمیں لگتا تھا پورا کراچی یہ سوچ رہا ہے. یہ بغیر سوشل میڈیا کے دور کی ٹرولنگ ہوتی تھی. یہ ٹرینڈ بن گیا ہے جی, لکھا 22 لونڈوں نے مگر چونکہ ہر دیوار پہ لکھ دیا ہے تو یہ ٹرینڈ بن گیا ہے. آج یہ ٹویٹر پہ ہوتا ہے, اسی طرح 50 بندہ بیٹھتا ہے وہی بوٹس بنا کے جو بھی کر کے لگا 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 ہوتا ہے, وہ ٹاپ 10 بنتا ہے. لوگوں کو لگتا ہے جی یہ ملک سوچ رہا ہے نہیں, یہ اب وال پینٹنگس اور چاکنگ سے جو ہے یہ ٹویٹر کے اوپر آ گئے ہیں. دوسری بات اس کے علاوہ کہ یہ کیا ٹرینڈ کروا رہے ہیں کہ کیا ٹرینڈ نہیں کروا رہے ہیں, واٹ دے خان صاحب کی آپ نے بات کی, یا دیکھیں کسی انسان پہ بندہ آرٹیکل لکھے نا, کسی بھی سیاستدان پہ آرٹیکل لکھے گا تو بولے گا یار یہ اس کی زندگی کا مثبت پہلو تھا, یہ اس کی زندگی کا وہ پہلو تھا. اب جب سیاست پہ لکھا جائے گا تو ہمیشہ لکھا جاتا ہے کہ فلاں فلاں جگہ پہ بندے نے آ کے کمپرومائز کیا. کسی بھی عام معاشرے کے اندر چونکہ ہمارا ویسے ہی ایک انٹلیکچوئل اور اخلاقی معیار اس وقت کہیں نہیں انفارچونیٹلی, یہ بہت زیادہ شرمندگی کی بات کیا ہوگی کہ میری ہر ایک بات پلٹ کے ہر تیسرے دن میرے منہ پہ آتی ہے. مجھے کسی نے کہا یار باقی سارے بھی ایسے تھے, باقی سارے بھی ایسے تھے, وہ تو ابھی سوشل میڈیا ہے تو خان صاحب پھنس گئے. تو میں نے کہا چلو سب چھوڑ دو, ہم شروع کرتے ہیں 2004 سے. 2004 سے نکالو نون لیگ کے سارے کلپس, پیپلز پارٹی کے سارے کلپس, اے این پی کے سارے کلپس, مولانا کے سارے کلپس اور خان کے سارے کلپس, اور ایک کمپیریٹیو انالیسس بنا دو یو ٹرن کا, کس کس مدعے پہ کس کس نے کتنے یو ٹرن لیے, آپ کے سامنے خود کھل کے بات آ جائے گی. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آپ اندازہ کریں نا کہ وہی جو کہ وہ پیٹرنج مینٹیلٹی ہے اور جو بلائنڈ فالوئنگ ہے, اور پھر دوسرا جو ایک زہر بھی بھرا گیا ہے پولیٹیکل اوپوننٹس کے بارے میں, جو ایک پولرائزیشن کا بھی انسر ہے کہ ہمارا والا کتنا ہی برا کیوں نہ ہو تم سے تو اچھا ہے نا. اس از جسٹ پیٹرنیج, مطلب کنٹینر میں بیٹھ کے عمران خان نے جس طرح کہا تھا کہ یار یہ لوگ تو ان کا تو بہت جلدی نکل جاتا ہے, ان کے تو کوئی ٹینشن نہیں ہے, جسٹ بیکاز ناؤ ہی ہیز دیٹ پیٹرنیج
इज द स्विच सिंपली बिकॉज के जी अब मैं घर के अंदर हूँ तो मैं बाहर से पत्थर नहीं मारूंगा? मुझे आप एक बात बताएं, ये कब हुआ है कि आज अगर मुशर्रफ मुल्क का सदर होता, एग्जैक्टली ये फैसला होता कि एक जज के जजमेंट की वर्डिंग पर उसके ख़िलाफ़ रेफरेंस फाइल कर दिया जाए, आज वो सदर नहीं है, खान साहब वज़ीर आज़म है, फ़र्क क्या है कार्रवाई में? कोई फ़र्क है? कैबिनेट में भी फ़र्क नहीं है यार, आप तो कार्रवाई की बात कर रहे हैं। तो फिर जबकि क्या ये फ़रोग़ नसीम साहब और अरवर मंसूर ख़ान साहब नहीं जानते इससे बड़ी इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी क्या होगी कि एक जज को इम्यूनिटी हासिल है ऑन द वर्डिंग्स ही राइट्स इन अ जजमेंट, उसके ऊपर आप नहीं कर सकते। हाँ, द आर्ग्यूमेंट यू कैन टेक अप विच इज़ वेरी बेनिफिशियल इन अपील इज बायस, द जज हैड सम ग्रज अगेंस्ट मी, द जज इज़ विंडो इन टू हिज सीक्रेट इंटेंशंस के भाई जज मुझे पसंद ही नहीं करता, देखें कितने सख्त जुमले लिखे हैं जो कि कानून में भी जिनका जवाब नहीं है। नहीं, आपने कहा जी मेंटली इनकैपेसिटेटेड, जो बोला ना खड़े होकर गफूर साहब ने, हम इदारे का दिफा करना जानते हैं, उसका मतलब था वील मेक एन एग्जांपल आउट ऑफ यू वकार साहब, एंड इट आल्सो कैसे दिया गया हमारे खिलाफ फैसला, इट आल्सो सजेस्ट के जुडिशरी इज वर्किंग अगेंस्ट द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान, व्हिच इंप्लाइज कि ये तो इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान हाइब्रिड वॉरफेयर का हिस्सा है। आसान लफ्जों में जज को इन्होंने पागल बोला, जैसा आसान बंदा समझता है, वो मेंटल इनकैपेसिटी इनकॉम्पिटेंस, आम बंदा क्या कह रहा है, आपने जज को पागल बोल दिया पहली बात, दूसरी बात जज को आपने बायसी बोल दिया, वेरी गुड, तीसरी बात जो बार बार ये जो बैरूनी ताकतें और बैरूनी साजिशें, ये जज साहब और ये जज साहब बने हैं स्पेशल कोर्ट के अंडर और इसकी क्या कहते हैं गारंटी खुसा साहब 10 बार ले चुके, तो मेरी पूरी सीनियर जुडिशरी या रॉ या मुसाद या सीआई के लिए काम कर रही है, अल्लाह इस मुल्क को बचा ले भाई, हम तो डूब गए सारे सनम, ठीक है, और जल्दी से कोई जुडिशरी के कोर्सेज आ जाएं ताकि 2-star 3-star जो कि आर्मी चीफ नहीं बन पाते वो कम से कम 3 साल के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ही बन जाएं। उन्होंने हमें से बता दिया और सिखा दिया कि भाई तुम लोगों को नहीं आता हम बताते हैं कि दलिया कैसे बनता है, तुम लोगों को नहीं आता मक्खन भी हम बना के देंगे, दूध भी हम बना के देंगे, बैंकारी कैसी होती है वो भी हम करके देंगे, घास कैसी उगती है फर्टिलाइज़र भी देंगे, घर कैसे बनता है DHA भी दिखाएंगे, सड़क कैसे बनती है FW भी देख लो, ट्रांसपोर्ट कैसी होती है NLC भी ले लो, अस्पताल कैसे बनते हैं CMH भी देख लो, अब इंसाफ कैसे मिलता है, पहले मिलिट्री कोर्ट दिखाई थी लोअर लेवल के ऊपर, अब सीनियर लेवल पर अपील भी दिखाते हैं कैसे होगी। आप कोई एक जगह इदारा नहीं छोड़ना चाहते और आपने एक सिंपल एक बैरोमीटर बनाया हुआ है कि जो आर्मी को कबूल नहीं है वो पाकिस्तान के मफाद में हो ही नहीं सकता, यानी कि पाकिस्तान के मफाद के मायने जो आप थोपना चाहते हैं और पाकिस्तान आर्मी, ये सिनोनिमस है, इन दोनों में कोई तफरीक नहीं है। गोल्फ कोर्सेज, लातदाद गोल्फ कोर्सेज, हर शहर में DHA, जहाँ डेवलपमेंट आ जाए पहली चीज़ DHA या वही पहली अलामत, ये मेरे मुल्क का मफाद है। DHA कोयटा खुल चुका है, हालत ये हजूर किसी दिन गलती से कश्मीर हमने फतह कर लिया, जो पाकिस्तान के हालात हैं हम वहाँ पे कुछ और उनको दे सकें ना दे सकें, एक बहरिया टाउन और एक DHA ज़रूर देंगे। ये हमने मैार अपना बनाया हुआ है कि तबाह है सब कुछ पाकिस्तान में, सब कुछ तबाह है, रोड के ना 21वीं सदी में 18वीं सदी के मसले, गटर उबल रहे हैं, ये 21वीं सदी में किस मुल्क का मसला गटर उबल रहे हैं, सड़कों के खड्डे हैं, सिग्नल बंद पड़े होते हैं, ये किन का मसला है, ये हमारे पाकिस्तान में मसले हैं। मगर पूरे मुल्क में सिर्फ पोलियो, पूरी दुनिया में आई थिंक पोलियो सिर्फ हमारे मुल्क में। सर नहीं, क्या बात कर रहे हैं आप, भैरी डाउन जाके देखें आप भूल जाएंगे आपको कुछ। अच्छा आपने भी बीच में आप कहा, सब छोड़ दीजिए मुल्क के मफाद की बात कर रहे हैं, ये देखें मसला बताऊँ क्या शहजाद, पिछले 1.5 साल से आई एम नॉट अलाउड टू अपेयर लाइव ऑन टेलीविजन। रियली? एवरी सिंगल अपेयरेंस यू हैव सीन इन द लास्ट 1.5 ईयर इज रिकॉर्डेड एंड देन एडिटेड, नॉट अ सिंगल चैनल हैज़ बीन एबल टू रन माई अनइंटरप्टेड इंटरव्यू, हर एक में टर्म्स मिलिट्री के हवाले फारिग होंगे, मलिक रियाज का नाम तो मर के भी नहीं आ सकता, बिल्कुल ज़्यादा फारिग हो जाएगा। यार अंदाज़ा करो, आपकी और मेरी कानून की डिग्री को हमें जला देना चाहिए, तुम हमारे पॉडकास्ट नहीं बंद करवाने जा रहे हो। 190 मिलियन पाउंड PTI के वोटर हजरात, आपको मेरी बातें बुरी लगती हैं, मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ मगर इसको सुनिए, 190 मिलियन UK गवर्नमेंट पकड़ती है और पाकिस्तान की तरफ भेजती है, क्यों? चैरिटी थी वो प्रिंस की, रॉयल कॉमनवेल्थ चैरिटी थी? नहीं, UK गवर्नमेंट ने कहा ये 190 मिलियन जो UK आए हैं ये पाकिस्तान से होते हुए आए हैं, ये पैसा वहाँ बनाया गया था, ये पैसा वहाँ लूटा गया था, चूँकि अब आपकी मेजारी ट्रीटी है हम आपको लौटा रहे हैं, हमें बैंक अकाउंट दे दें कहाँ भिजवाने हैं। उन्होंने स्टेट बैंक का अकाउंट नहीं दिया जहाँ ये फॉरन रिजर्व हिट करता, जहाँ हमारी इकानमी को कुछ फ़ायदा होता,
इन्होंने डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में नेशनल बैंक का वो अकाउंट दिया जो मलिक रियाज साहब ने खोला है, द गवर्नमेंट जो कहते हैं ना सीक्रेसी, हम बात नहीं करना चाहते इस एग्रीमेंट के ऊपर, वी आर बाउंड बिकॉज दैट इज ऑफ रेमिटेंस डायरेक्ट यूके से आई ही उस अकाउंट के अंदर है, वो 190 मिलियन जो यहाँ से मैं लूट के गया और वहाँ तो मैंने पकड़े जाना था, अब मैं वापस ला के हमें नहीं दे रहा जिनसे लूट के गया है, वो कहता है मेरे जो बाकी खाते हैं ना उसमें एडजस्ट कर लो। और इसके ऊपर माजरत के साथ पीपल्स पार्टी चुप, नून लीग चुप, पीटीआई तो खुद ये काम करके दे रही है खान साहब की मर्ज़ी से, आपकी आला अदलिया भी चुप और पाकिस्तान के मफाद के हर महाज पे खड़े होने वाली आपकी आर्मी भी चुप। मीडिया साइलेंस इन सब के सामने फिर मीडिया क्या रह जाता है भाई? तो मीडिया तो इतना प्रिटेंड करता है कि हम तो जी फिफ्थ स्टेट हैं, साइलेंस साइलेंस मीडिया, टू बी वेरी ऑनेस्ट, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये रोज़ ट्रेंड करने के लिए ना साइकिल में एम्बुलेंस चेजिंग, आज ये कंट्रोवर्सी, आज वो कंट्रोवर्सी, आज ये मसला, आज वो मसला, बट नोबडी विल एक्चुअली टॉक अबाउट द डीप रूटेड प्रॉब्लम्स। कैपिटलिस्टिक एंडेवर है ना यार, कि आपके अगर लोग देख रहे हैं वो डर रहे हैं, फियर जिस तरह न्यूज़ फियर से जनरेट होती है। सो हमारा वो देखें, ये पॉपुलिज्म की एज है वैसे ही, सच में दुनिया अब इंटरेस्टेड नहीं है, जो मशहूर है वो अच्छा है, जिसको पसंद करते हैं वो सच है, जिसको हम मानना चाहें चूँकि हमें फ़ायदा है वही हकीकत थी, वही अरफ़े आखिर है। नो बडी रियली वॉन्ट्स टू ओपन अ बुक, नो बडी रियली वॉन्ट्स टू अप्लाई अ मैथमेटिकल इक्वेशन, नो बडी रियली वॉन्ट्स टू नो कि हम इस जगह पे पहुँचे कैसे। हम जो फ़लसफ़ा मान के चल रहे हैं सही है, वही फ़लसफ़ा है। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को आज़ाद किया था, बस यही फ़लसफ़ा है, चूँकि पाकिस्तान बनाने की कोई आइडियोलॉजिकल रीज़न हमें चाहिए। हम सच्चाई में नहीं जाएंगे कि वो एक ज़ालिम इंसान था, और आज भी अगर आप सिंध के अंदर जाएंगे, वो मुसलमान हो या हिंदू हो, वो राजा दाहिर को हीरो की नज़र से देखते हैं मेजॉरिटी लोग, मगर नहीं जो हमें जो इंडॉक्ट्रिनेट किया गया है वही होता नहीं, जो हमें कन्वीनियंट है भाई। हाँ बट किसी ने डिसाइड किया ना हमारे लिए कन्वीनियंट है। जस्ट टू कम बैक, इसमें आयरॉनिक है ना कि पाँच पाँच दस दस बीस बीस डॉलर डैम फंड इकट्ठा करने के लिए कि हमारे रेमिटेंस बढ़े, जब 190 मिलियन आए तो फिर वो हमने मलिक रियाज को दे दिए। बट बीच में आपने कहा था कि हमने अपना मुल्क का मफाद आर्मी के मफाद से जोड़ा हुआ है, कि बोथ आर द सेम थिंग। हमने नहीं जोड़ा हुआ, आर्मी ने जोड़ा हुआ, हमें सिखाया हुआ और पढ़ाया हुआ और बताया हुआ है, और प्राइम टाइम के अंदर चैनल चेंज करते हैं तो आपको लगता है कि जो एंकर है वो भी कभी कभी भूल जाता है कि वो कर्नल या ब्रिगेडियर नहीं है, वो एंकर है। तो जितनी इन्फिल्ट्रेशन है मीडिया के अंदर, जो बकायदा चैनल जुरंद हो रहे एक नैरेटिव के ऊपर, मैं आम इंसान से शिकायत नहीं कर सकता भाई, शिकवा नहीं कर सकता कि तो वो क्यों सोचता है कि जैसा सोचता तो है। एक आम इंसान वो इंसान सोच रहा है। इस बात के खिलाफ बात कर रहा है हु इज़ फ्रॉम दी हैव नॉट, हु हैज़ डायरेक्टली सफर्ड सम इनजस्टिस, जिसने अभी तक नहीं सफ़र की ना वो मानने को तैयार नहीं कि हमारे द्वारा ऐसा कैसा कर सकते हैं। आपसे वही सवाल मैं पूछना चाह रहा हूँ कि जो कॉमन आदमी है सड़क पे, आप उसको कहते हैं कि जी हमने इन्होंने ये जोड़ा हुआ है, तो ऑब्वियस क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें मसला क्या है? हमारी आर्मी स्ट्रांग होगी तो मुल्क स्ट्रांग होगा, तो अगर उन दोनों के मफाद जुड़े हुए हैं और वो सेम है इनफैक्ट, व्हाट्स द प्रॉब्लम, व्हाट्स द हार्म? मुझे आप एक बात बताइए, आर्मी के स्ट्रांग होने की डेफिनेशन क्या है? इसमें आपको जवाब मिल जाएगा। क्या आर्मी के स्ट्रांग होने की डेफिनेशन है कि उनके पास जदीद असला हो? चलें वो एक और बात है, वो एक समझ आती है। कि आर्मी की स्ट्रांग होने की डेफिनेशन है कि अभी 6 लाख है कल को 12 लाख हो जाए, वो एक और बात है। मगर क्या आर्मी की स्ट्रांग होने की डेफिनेशन ये होनी चाहिए कि मुल्क के हर फैसले में आर्मी को स्टेक होल्डर और डिसीजन मेकर बनाए, तो ही आर्मी स्ट्रांग है? तो ये प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। ये जो स्ट्रांग है ना, और जो स्ट्रेंथ है आर्मी की, भाई आप कराटे कितनी कर लेते हैं, कलाबाजियाँ कितनी खा लेते हैं, मिसाइल कितने मार लेते हैं, मशकें कितनी कर लेते हैं, पुशअप कितने लगा लेते हैं, किस टेरेन में काम कर लेते हैं, ये स्ट्रेंथ समझ में आती है? कितने वॉर कोर्स किए हुए हैं? नहीं, स्ट्रेंथ ये है कि मईशत कैसे चलेगी, इकोनॉमिक काउंसिल में भी हमें डालो, फॉरेन पॉलिसी कैसे चलेगी ये भी हम तुम्हें बैठ के बताएंगे, बिजनेसमैन परेशान हैं उनकी मीटिंग भी हमसे करा दो, अदलिया के फैसले कैसे आने कैसे नहीं आने ये भी हम आपको सिखा देंगे, मीडिया पे क्या चलना चाहिए, मुस्बत रिपोर्टिंग क्या होती है वो भी हम आपको आके एथिक्स पे जर्नलिज्म के लेक्चर दे के जाएंगे, ये स्ट्रेंथ होना है। ट्विटर पे भी एक प्रेजेंटेशन है कि हाँ, कौन कौन से अकाउंट उस पर, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह नाम है हमारा, हम फख्र इस बात पे। तो ये फ्रॉम देयर पर्सपेक्टिव, जस्ट डेविल्स एडवोकेट,
دے وڈ سے کہ بیکاز یہ ہائبرڈ وارفیئر ہے ہر جگہ ہیں, دی آئیڈیا از کہ دے آر ناٹ فیسنگ آن دا فرنٹ لائنز, اب میزائل کی وار نہیں ہے, وٹ ڈی جی آئی ایس پی آر وڈ سے کہ میزائلس کی اب نہیں ہے صرف, سو دا ریزن دے نیڈ ٹو بی آن اکنامک کاؤنسل از بیکاز اکانومی میں بھی فارن انٹروینشن ہے کہ فلاں شاہین اور فلاں غوری اور فلاں حطف جو ہے وہ اب انڈیا کو یہاں جا کے مارے گا, بٹ وہی ہے نا جو جوڈیشری بھی جس پہ کرٹیسائز ہو رہی ہے کہ اب جو ہائبرڈ وارفیئر ہے تو جوڈیشری میں بھی فارن ایجنٹس ہیں, اکانومی میں بھی فارن ایجنٹس ہیں, فرٹیلائزر کمپنیز میں بھی فارن ایجنٹ ہیں, سیریل بھی فارن ایجنٹ بنا رہے ہیں, تو آرمی کا ان چیزوں میں ہونا ضروری ہے ٹو فائٹ آف دیز ہائبرڈ وارز ایز ویل از واٹ دے وڈ کلیم. یار دیکھیے ایشو صرف یہ ہے پرائمریلی اس وقت جو ہم ایک رپیٹ سائیکل میں لگے رہتے ہیں, میں نے آپ سے شروع سے جو بات کی کہ نون لیگ خاموش ہے, کیا نون لیگ کا ووٹر سپورٹر, اور بھائی اس کو مبارک ہو اگر وہ دیوانہ ہے اپنے قائد کا تو ہوتا رہے یار, مگر وہ دیوانہ پوچھا اپنے آپ سے کیا وہ بس اسی وقت جب اس کے لیڈر کو ہوش آئے تب وہ جاگ جائے اور تب وہ انصاف کی بات کرے, ورنہ وہ بھی گمسم ہو کے گھومتا پھرے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا ہے. یار لیڈر کا کام تو ہے نا ہر حال میں انسپائر کرنا, ہر حال میں لیڈ کرنا, یہ این آر اوز, یہ ڈیلز, یہ کنوینئنس, یہ وقتی چپ اور یہ اور وہ, اتنا کچھ جب معاملہ چلے گا کمپرومائز تو پھر یہ ویوز آتی رہیں گی, ان کی اولادوں کے بعد دوبارہ یہی اولادیں ایک ٹائم پہ ان اداروں کے ساتھ سیم پیج پہ آ جائیں گی, پھر دوبارہ ٹوٹ جائیں گے, پھر ایگزائل میں چلے جائیں گے, پھر آ جائیں گے, سائیکل رپیٹ ہوتا چلا جائے گا, بیکاز کبھی بھی کسی ٹائم پہ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ, یو نو دیر از نو ٹرسٹ بٹوین زرداری, نواز شریف اینڈ نفیس الرحمان, دیر ازنٹ اینی ٹرسٹ, دے ڈونٹ ایون آئی تھنک ہیو رسپیکٹ فار دا ایچ ادرز انٹیگریٹی, ٹو بی ویری آنیسٹ, جو ان کا مزیر ہے جو یہ کام رہا ہے, یہ کبھی ایک بار بیٹھ کے اس پہ کلیئرٹی تو لے لینا یار کہ یہ لائن اب ہم نے نہیں کراس کرنے دینی, انف از انف. ابھی بھی آپ جو دیکھتے ہیں مولانا کا دھرنا جس کو میں اپوز کرتا ہوں, مگر جنہوں نے اناؤنسمنٹ کی کہ ہم شرکت کریں گے وہ بھی کبھی ہیں کبھی نہیں ہیں, آئے ہیں تو بول رہے ہیں تو آدھی آواز میں بول رہے ہیں, یہ کیا مذاق ہے, کیا یہ صرف عوام کا یہی کام رہ گیا ہے دیوانے ہو کے کہ یہ چینج لے کے آ رہا ہے بھائی وہ چینج لے کے آ رہا ہے, اب یہ تبدیل ہو جائے گی وہ تبدیل ہو جائے گی, آپ نے اب جو کوئی بات کرنی ہو کلیئرٹی کے ساتھ کرنی تو اس کو ہیمر کرتے رہیں, دن رات ہیمر کرتے رہیں, آپ نے کرنا تھا کنورٹ ٹویٹر کو, سیلیبریٹ کریں ہم نے کنورٹ کیا ٹویٹر کو, کیا عدلیہ نے یہ کام, مگر نہیں آپ خاموش ہیں چپ ہیں اس کے اوپر, کوئی اور بات ہے ڈیسیجن کے اندر جو ہے 36 اور مسائل ہوں گے, مگر دیکھیں ایک بڑا نقصان بھی ہو گیا ان کو, یہ تو ایک اور بات ہے کہ اب یہ ریفرنس میں بھی جائیں گے اور اپیل میں بھی جائیں گے, مگر جب تک یہ معاملہ چلتے ہیں ایک بڑا نقصان ہو گیا, ایک بہت بڑا ہمارے پولیٹیکل پارٹیز ان کا بھی ذرا گند شیئر کریں نا, انہوں نے ایک بہت بڑا اپنے لیے کی ایک ایکسکیوز, پندرہ کے 30 منٹ کے شو میں 15 منٹ گھوم جاتے تھے اس بات پہ, عدلیہ نے کبھی کسی فوجی کا احتساب نہیں کیا اس جملے کے اوپر, وقار احمد صاحب سیٹ نے صاحب نے یہ مہربانی کر دی اسپیشل بینچ نے کہ کم سے کم یہ 15 منٹ اب عوام کے ضائع نہیں ہوں گے, اب ہم ان سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ اپنی کرپشن کا بتائیے, آپ اپنی انکمپٹنس کا بتائیے, اپنے مسائل کا بتائیے, یہ مفروضہ نہ کھیلیے کہ جی عدلیہ نے کبھی یہ نہیں کیا, عدلیہ نے کبھی وہ نہیں کیا, تو کم سے کم چلو اچھا ہوا یہ تو ہم نے کراس کیا کہ ناؤ پولیٹیکل پارٹیز کے لیے یہ ایکسکیوزز کم کیے جائیں اور یہ فیئرلی چیزوں کو لگایا جائے جس طرح سے ہونا چاہیے. اینڈ ٹو بی ویری آنیسٹ یار, جب ہماری دکھ کی بات ہے نا, جب آپ بار بار بولتے ہیں کہ ہمارا یہ غم اور غصہ ہے ہمارے رینک اور فائل میں اس فیصلے کو لے کے, آپ حقیقی طور پہ آئین کی کیا عزت ہے آپ کی نظر میں, آئین کی کیا وقت ہے آپ کی نظر میں, آپ بتاتے ہیں, دیر از نو ادر ایکسپلینیشن آف اٹ اینڈ دیر از ناٹ ایون این انٹرپریٹیشن آف اٹ, تو جب آپ یہ کلیئرلی بتا رہے ہیں تو ٹو بی ویری آنیسٹ, جو بار بار یہ کہتی ہے نا فوج کہ ہم موجودہ حکومت کے ساتھ ہیں, ہم ڈیموکریٹک پروسیس کے ساتھ ہیں, ہم یہ چیزیں چلنا چاہتے ہیں, ہم پارٹی نہیں بنیں گے, کون بلیو کرے گا اور کون ٹرسٹ کرے گا, کوئی پڑھا لکھا آدمی تو نہیں کرے گا. ہم نے ساری یہ باتیں اس پرزمپشن پہ کی ہیں دا کانسٹیٹیوشن از اے گڈ ان آف اٹ سیلف, کہ یار یہ تو ایک اچھی چیز ہے, تو ایون جب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی سڑک پہ لوگوں کو سکھانا چاہیے کہ ہے کیا ہے کیوں ہے, نہیں جب تک سڑک کے بندے کو اس کا فائدہ نہیں پہنچ رہا تو کیوں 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 کرنی ہے کانسٹیٹیوشن, اگر آپ تاریخ دیکھیں کہ چلیں ازیوم کر لیں کہ ساری پارٹیز صحیح کہتی ہے کہ ایوب خان آیا جی ڈیکیڈ آف پروگریس, ضیاء الحق تو بس کیا ہی پورے اسلام دنیا بھر میں انہوں نے جھنڈے گاڑ کر آئے تھے, تو پھر کیا مسئلہ کیا ہے, کیوں کیوں کرنی ہے کانسٹیٹیوشن, سارے پولیٹیشنز بھی کرپٹ رہے ہیں جب تک رہے, کیوں ڈیموکریسی کرنی ہے؟ نہیں یہ سوال کون پوچھ رہا ہے, میں پوچھ رہا ہوں آپ سے کیوں کرنی ہے,
क्यों क्यों चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन? क्या चाहिए फिर आपको कॉन्स्टिट्यूशन? रखिए आप एक बेनोविलेंट डिक्टेटर है, बेनोविलेंट डिक्टेटर ये तो नहीं, मुझे नहीं चाहिए, मैं आपसे कह रहा हूँ, डेविल्स एडवोकेट कर रहा हूँ। नहीं, ये आप किसको कोर्ट कर रहे हैं, वर्बेटम नाम भी ले दीजिए। ये तो मुशर्रफ के टाइम में काफी फेमस बेनोविलेंट डिक्टेटरशिप तो एक बहुत फेमस कॉन्सेप्ट था अलोंग विद एनलाइटेंड मॉडरेशन। ये बकायदा जुमला भी कहा गया था ना, ये भी कहा गया था कि व्हेन पीपल कॉल हिम अ डिक्टेटर आई गेट वेरी हर्ट, इट्स वेरी हर्टफुल, ये भी तक जुमले बोले गए। किसने कहा था ये? आप रिसर्च करके आया करें। नहीं, मुझे एक्चुअली नहीं पता। आप रिसर्च करके आया करें ना। नहीं, बेनोविलेंट डिक्टेटर तो एक बड़ा ही उस टाइम तो चलता था ये, माजरत के साथ मार्केट में, माजरत के साथ। ये मैं तबके की बात कर रहा हूँ, ये जो हमारे होते हैं ना कॉन्फ्रेंसेस, फलां लिटरेचर फेस्टिवल, फलां ये फेस्टिवल, फलां फेस्टिवल, 50% जो बैठा होता है ना पैनल, ये वो हैं जो बेनोविलेंट डिक्टेटर के सजाई होते हैं, ये दीवाने होते हैं, ये वो इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्ट लोग हैं जो अलग अलग मकाम पे, जी हम पे इनका एहतराम लाजिम है, बट टू बी वेरी ऑनेस्ट, उन्होंने कभी मुल्क के गरीब के बारे में नहीं सोचा, उन्होंने कभी मुल्क की आम आवाम के बारे में नहीं सोचा, और ये फर्स्ट होते हैं जो लाइन अप करते हैं डिक्टेटर के पीछे से गुनगाने के लिए, बिकॉज इनको वैसे ही अपनी नॉर्मल ज़िंदगी बचाने के लिए तो DHA के घर थे और पैसा था और गाड़ी थी और प्राइवेट इंतजाम थे। डिक्टेटर साहब से डायरेक्टली ये काम हो जाता है कि अगर कोई ताल्लुकात या मरासम निकल आ जाते हैं, या अगर उनका कोई व्यू एक डिफरेंट उनको मिलता है, तो अपने अपने फायदे में जहाँ जहाँ जिसको मिल गया फायदा। प्लस वो एक अजीब सी बात है ना, 36 ISPR की फिल्में करने के बाद तो मैं भी बोलूंगा द टाइम विद द जर्नल, मेरा घर चल रहा है वहाँ से यार, मेरा नान नफ्ता चल रहा है ना वहाँ से, मैं क्यों नहीं बोलूंगा? या तो मैं आज बताऊं पब्लिकली इतना पैसा कमाया है मैंने ISPR से, और उसके बाद फिर मैं बोलूँ तो फिर देखता हूँ ना आपकी कितनी वो। आयरॉनिकली हमारे काफ़ी वोक सेलिब्रिटीज भी आजकल ड्रामे कर रहे हैं, जो एक वोकनेस के पोस्टर बॉयज हैं वो भी आजकल वहीं से पेचेक्स आ रहे हैं उनके भी। तो द पॉइंट वाज, एक क्लिप भी अभी वायरल जा रही है कुछ सेलिब्रिटीज उनका शिकवा था। किनका? वोक का। अच्छा, हाँ, उनका शिकवा था कि ये कहानी 25-25% थी, जब शूट होगी 4 एपिसोड तो बुला के बोला कि नहीं, वो जो वर्दी में 50% उसका है और बाकी जो 3 है उनको 15-15% मिलेंगे, फिर उन्होंने वो भी चेंज कर दिया, तो वो भी सारे परेशान चल रहे। हमने कहा यार तेरे वादे पे जिए हम तो ये जान छूट जाना, आप भी बातों में आ गए थे उनकी ये तुझे हम वली समझते हाँ। जो तू डेमोक्रेटिक होता। एक बीच पे क्लिप भी चल रही है ना एक सेलिब्रिटी की, जो कह रही है कि जी मुशर्रफ तो बहुत अच्छा है हमारे लिए। एक बात तो पूरी आवाम को रियलाइज़ करनी चाहिए कि अमीर कभी गरीब की मदद नहीं करेगा। खुदा इनमें से किसी को ये दिन ना दिखाए कि इनकी सगी औलाद या बाप या भाई की लाश हेलीकॉप्टर से म्यूटिलेटेड हालत में फेंकी जाए। ये तमाम आपके वोक सेलिब्रिटीज़, ये तमाम आपके सो कॉल्ड एकेडेमिक्स, ये तमाम आपकी कॉर्पोरेट माफिया, अगेन ये जो आपका लिटरेरी फेस्टिवल और कॉर्पोरेट क्राउडर ये सारे लोग हैं जो ये चीज़ें ऑक्यूपाई करते हैं, इन्होंने नहीं उठाई ना म्यूटिलेटेड बॉडीज़, इनके घर से कोई मिसिंग नहीं हुआ है, इन्होंने नहीं देखा कि सेक्टेरियन वॉरफेयर दोबारा कैसे से किन किन जगहों पे आम किया गया और उसमें मुशर्रफ साहब का क्या हाल था, और इन्होंने नहीं रेशियल प्रोफाइलिंग की जाके पूरे पूरे खत्ते के अंदर एरिया के अंदर लोगों की। व्हाट द हेल डू दे नो हाउ द कॉमन मैन लिव्स देयर लाइफ टू बी एबल फॉर देम टू से कि जी हमारे लिए मुशर्रफ ने इतना अच्छा किया था। द फैक्ट दैट दे कैन हैव अ बीच पार्टी, मेरे भाई बात सुनो, वो 8 साल का बच्चा ना जिसके लिए 9 साल की नौकरानी रखी जाती है, वो भी कहता होगा मेरी अम्मी ने मेरे लिए कितना अच्छा किया, मगर हम बता रहे हैं उसकी अम्मी को कि आंटी तुम जाहिल हो, तुम एक 10 साल की बच्ची को चाइल्ड लेबर करा के 9 साल की बच्ची का आया रखवा रही हो, मगर 9 साल का अच्छा तो कह रहा होगा कि देखो मेरी अम्मी ने मेरे लिए कितना अच्छा किया। तो ये तो गोद के बच्चे हैं भाई, और देखिए टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये बात जब तक हम इस तरह से अब नहीं करेंगे, इन चीज़ों को कॉल आउट नहीं करेंगे, अनफॉर्चुनेटली यही जो हमारे अदाब और तमीज़ है ना, इन मसलों में हम पड़े रहेंगे तो ये मसला हल नहीं होगा, बिकॉज टू मैनी टाइम्स फॉर फॉर्मेलिटी पर्पसेस हम ये बातें नहीं करते, हम अपने बड़ों की या अपने फ्रेटर्निटी के लोगों से कहते हैं कि अच्छा यार इनका ये गुनाह माफ़ कर दो, बट इट इज़ नॉट हेल्पिंग द डिस्कोर्स भाई, इन चीज़ों को रद्द करना पड़ेगा, गलत को गलत कहना पड़ेगा, अनडेमोक्रेटिक बिहेवियर इज़ अनडेमोक्रेटिक बिहेवियर, इंडोसिंग अ डिक्टेटरशिप शुड बी रिपल्सिव। आप एक अजीब बात करते हो, आप कहते हो यार आपने कातिल को कैसे सपोर्ट किया, आप कहते हो आपने एक चाइल्ड अब्यूजर के कैसे साथ दे दिया, आप कहते हो आपने एक विमेन हरासर की साइड कैसे ले ली। आप देखे ना कच्ची आबादी इस्लामाबाद में तोड़कर अगर आप खूबसूरत कर रहे हैं, इट्स गुड, इट्स गुड फॉर द रिच पीपल। बात नहीं कर रहा, शायद लोगों को बड़ी बुरी लगे, आज एक बंदे पर हरासमेंट का इल्ज़ाम हो, मैं उसको सपोर्ट करूँ, कितनी इज्जत देंगे आप मुझे, और कितना ये इज्जत देगा आपका ये वोक और ये लिबरल और पता नहीं दुनिया के 36 और टर्म्स इस्तेमाल हो रहे हैं, कितना आगे दे देगा,
دو منٹ میں اتار دے گا نیچے, تباہ کر دے گا, برباد کر دے گا. دیٹ یو ڈیسٹ اسپیک ان ڈیفینس آف اے ہراسر. ایک انسان نے آ کے آپ کے تمام بنیادی انسانی حقوق, رائٹ ٹو اے فیئر ٹرائل نہیں ہے تمہارے پاس, آج تمہیں کوئی مار دے تمہارا کوئی انصاف پوچھنے والا نہیں, اس کا یہ مطلب ہوتا ہے. رائٹ ٹو لائف نہیں ہے, رائٹ ٹو ڈگنیٹی نہیں ہے, رائٹ ٹو پریویسی نہیں ہے. آپ ایک ہراسمنٹ کے اوپر سامنے لگے کپڑے اتار رہے ہیں, یا ایک انسان نے پوری آپ کی زندگی کی ویلیوز تباہ کر کے غر کر کے جلا دیں. ہی واز سو نائس ٹو اس. یار ہم کون ہیں بھائی, ہمارے ماتھے پہ کیا لکھا ہوا ہے, دنیا کو ہنسنا چاہیے ہم پہ, ہم کیا بیوقوفی کی باتیں کرتے ہیں, کن سپرفیشل نوشنس کے اوپر ہم جو ہیں وہ گھر جلانے نکل جاتے ہیں, اور کتنے فنڈامنٹل پرابلمس ہم کہتے ہیں یار ڈکٹیٹر تھا ملک کے لیے اچھا تھا ہمارے لیے. یہ بڑی خالی باتیں لگتی ہیں جو ہمارا غصہ بھی ہوتا ہے نا آج کل, یہ جو وہ لبرل جو باتیں کر رہے ہیں ان چیزوں پہ آ کے تو مجھے بڑا بڑا ہنسی آتی ہے کہ کیا انڈرسٹینڈنگ ہے چیزوں کی. اینڈ اٹس آلسو فائن ٹو ہیو سم ریفلیکشن رائٹ. مے بی جب مشرف آیا تھا آپ کی عمر اگر 13 سال 14 سال تھی, آپ کو لگا اٹس گڈ کیونکہ آپ کے گھر پہ بتایا جا رہا تھا اٹس گڈ فار بزنس, یو آر گیٹنگ رچ, وٹ ایور پرسنلی ان پرسنل کیپیسٹی یو شوڈ ریفلیکٹ. اینڈ ناؤ دیٹ یو آر مور اویئر سی کے یار ایکچولی تھا کیا. دعا کرو بھائی کوئی گولڈن گلوب یا آسکر ہو جائے جس پہ لوگ پن لگا کے نا جرنیلوں کے خلاف مظاہرے کر رہے ہوں, کوئی میرل شپ آ کے اوارڈ لیتے ہوئے جرنیلوں کے خلاف اور کیسے ڈکٹیٹرس کو سزا دینی چاہیے کوئی بات کر دیں, تو شاید ہمارے والے بھی ایک مہم چلا لیں. ٹھیک ہے میں پھر وہی بات کروں گا, ہم لوگ لٹرلی پکڑتے ہیں آگے پروسیس کرتے ہیں اور پھر بھول جاتے ہیں, پکڑتے ہیں پروسیس کرتے ہیں اور آگے بھول جاتے ہیں. حد یہ حضور کہ ایسی موومنٹس کے یہاں پہ جو لوگ اسپوکس پرسن بن گئے ان کا اپنا پورا کریئر جو ہے وہ ٹریفکنگ میں گزرا ہوا ہے, ایکسپلائٹیشن میں گزرا ہوا ہے, غریب گھرانے کے بچوں بچیوں کو بگاڑنے میں گزرا ہوا ہے, ایکسپلائٹ کرنے میں گزرا ہوا ہے, ماڈلنگ کے جہاں سے دیکھے. چھوڑو یار شہزاد میاں کس معاشرے میں ہم کیا باتیں کرتے ہیں. ہم اگر ایک انسانوں کو دور مطلب انڈیویجولس سے ہٹ کر, واٹ از دا پرابلم ود دا بینیویلنٹ ڈکٹیٹر, ناٹ ٹو سے مشرف واز ون, بٹ جی آپ کے پاس رائٹس بھی ہیں سب کچھ ہے سب اچھا چل رہا ہے, دس پرسن جسٹ میک شیور کہ سب ہوتا رہے. میرے بھائی کنسیپچولی مسئلہ گیا میرے بھائی, دیکھیے آئے چونکہ یہ اسلامی جمہوری پاکستان ہے, تھوڑا سا اسلام اسلام کھیل لیں ہم کر کھیل لیں بالکل ٹھیک ہے. صرف ایک انسان پہ کہا گیا ہے کہ بغیر دو رائے کے بیعت کر لیجیے, جس کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بینوولنٹ ہے فار آل آف یونیورس, باقی سب کے اوپر حلف لیں گے. پہلے خلفائے راشدین پہ بھی حلف لیں گے, ووٹنگ ہوگی. تو آپ کو مل گیا جواب. آئی ایگری ود یو, ہیومن نیچر میں نہیں ہے ایبسولوٹ پاور کرپٹ, جس کے لیے خدا کے کہہ رہا ہے نا کہ اس کو مان لو ایسے ہی مان لو, بغیر ووٹنگ کے بغیر کنسنسس کے بغیر کچھ کے بغیر پرکھے مان لو. میں گواہی دے رہا ہوں, میں وہی اتار رہا ہوں, یہ اس کا معجزہ ہے, یہ قرآن پاک کی کتاب ہے, ہر وقت میں اس کو گائیڈ کر رہا ہوں, اس کے منہ سے ایسا کوئی الفاظ نہیں نکلتا جو میری مرضی کے بغیر نہ نکلا ہو. یہ ایک مقدار ہو چھت لائیے, آ سکتا ہے کوئی نہیں آ سکتا نا, باقی نیکسٹ پرسن کے اوپر بھی کہ ووٹ کر کے لے کے آؤ, کنسنسس کے ذریعے لے کے آؤ. یہ کس مد میں آ کے اسلامی جمہوری پاکستان پہ مسلط ہیں کہ میں ڈکٹیٹر ہوں اور میں اچھا اور میں فیصلے کروں گا. یہ حق جب حضرت ابو بکر کو صدیق رضی اللہ عنہ کو حاصل نہیں, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو حاصل نہیں, حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو حاصل نہیں, حضرت علی رضی اللہ عنہ کو حاصل نہیں ہے کہ سب جو ہیں وہ کر کے جو بھی اس وقت کنسنسس بنا اس میں بھی کانٹروورسیز بعد میں ہیں اسلامک ہسٹری میں لوگوں نے پیدا کی ہیں, کچھ ہیں بھی تاریخی جو بھی چیزیں, مگر ایک تھا نا کم سے کم آپ نے بیعت کرنی ہے آ کے, آپ نے بتانا ہے کہ ہاں اٹس اوکے اٹس اے پروسیس. یہاں پہ نہیں جی, یہ ان سے بڑے ہیں مال میں. اس کی جو فلپ سائڈ آرگیومنٹ آتی ہے لوگوں سے جو اپنی ہی انفیریورٹی کمپلیکسز میں مرے ہوئے ہیں کہ یہ تو پوری عوام ہی جاہل ہے, نان کے لیے اپنے ووٹ بھیج دیتی ہے, ڈیموکریسی ہونی چاہیے, ڈیموکریسی بالکل ہونی چاہیے, ہر جگہ ہونی چاہیے, لیکن پاکستان میں نہیں ہونی چاہیے کیونکہ ہماری عوام جو ہے. میں نے سے پھر بات کی, یہ جو نوشنز پھیلے ہوئے ہیں میں اس پہ عوام پہ تنقید نہیں کر رہا, میں نے آپ کو ابھی تک آئی اگری, میں نے ابھی تک آپ سے صرف وہ جو اسپوکس پرسنز بنتے ہیں نا اور جو لیڈرز بنتے ہیں ان پہ بات کر رہا ہوں. کوئی نان کے لیے ووٹ بیچ رہا ہے, خدا تمہیں کبھی وہ بھوک نہ دکھائے بغیر تو 100% جو یہ بولتے ہو ٹویٹر پہ گرامر سے پڑھ کے اور لائسنس سے پڑھ کے ایچ ایس این سے پڑھ کے نکسر سے پڑھ کے کہ قیمے والے نان پہ بیچنے والے لوگ, اللہ تمہیں کبھی وہ بھوک نہ دکھائے, کبھی وہ مفلسی نہ دکھائے, خدا کا خوف کریں, کوئی شرم نہیں آتی؟ یہ غربت کا مذاق اڑاتے ہیں بھدا. کیا حالت ہے اس انسان کی جو قیمے والے نان پہ اپنا ووٹ بیچ رہا ہے, کتنے دن اس کے لگژری ہوگی
تم سارا مذاق مذاق میں 6 KFC منگاتے ہو ہفتے میں, وہ قیمے والا نان دیکھ کے اس کے منہ میں پانی کیا ہے, قیمہ کیا ہوتا ہے, گوشت کیا ہوتا ہے اس مہنگائی میں. یار اگین یہ ہیو ناٹس فار ہیوز کے ببلز, یہ ہمارے یہاں کمیونٹی اسپیس کا نہ ہونا میرے بھائی, کمیونٹی پارکس کا نہ ہونا, کمیونٹی تھیٹر کا نہ ہونا, کمیونٹی اسپورٹس پروگرامس کا نہ ہونا, یہ پرائیویٹ اسکول, یہ پرائیویٹ ٹیوشن, یہ پرائیویٹ کلب, یہ پرائیویٹ جم خانہ, یہ پرائیویٹ ڈی ایچ اے کا اپنا اسپیسیفک ایکسکلوسو ایریا اور پارک, یہ برباد کر دیا. غریب اور امیر کب بات کرے گا؟ میں ہوں گا میک ڈونلڈس کے سامنے, 1 بگ میک پلیز, وہ آگے سے بولے گا سر اور کچھ نہیں. یہ ہے امیر اور غریب کی گفتگو اوور دا کاؤنٹر, ورنہ کیا ہے امیر غریب کا انٹریکشن اس ملک میں؟ آئی ایکچولی ڈونٹ ایون, ایون اگر وہ انسان اتنا غریب نہیں ہے, آئی ڈونٹ ایون بریٹ ہم فار کھانے کے لیے ووٹ وٹ ایور, بیکاز جو غریب آدمی ہے اس کی زندگی تو نہیں بدلی نا یار. جو بندہ کسی لینڈ لارڈ کے انڈر کام کرتا ہے, وہ جو گورنمنٹ آ جائے بھائی اس کی زندگی تو نہیں بدلنی. اور پہلی بات ہے, فار ہم ٹو ناٹ ویلیو ہز ووٹ از بیکاز ہز ووٹ ہیز ناٹ بین, ہی از بین ڈس انفرنچائزڈ آف دیٹ ووٹ فار ایئرز. بات کرتے ہیں نا قیمے والے ووٹ کے نام سے ووٹ لے کے آ گئے, معذرت کے ساتھ وہ ذرا جا کے دیکھیں انہوں نے خود کیسے اپنے ووٹ سے اکٹھے کیے ہیں چھوٹے علاقوں کے اندر. سیم پیٹرنج ہے. میاں صاحب کی, میاں صاحب کے لیے کوئی لڑ رہا تھا تو اسی فیملی کا چچا زاد لے لیا, ماما زاد لے لیا, سگا بھائی تک لے لیا, پھپھا لے لیا, کہ برادری ہوئی ہے نا. انصاریوں نے انصاریوں کو ووٹ دینا ہے, شیخوں نے شیخوں کو ووٹ دینا ہے, قریشیوں نے قریشیوں کو دینا ہے, آرائیوں نے آرائیوں کو دینا ہے, گجروں نے گجروں کو دینا ہے, جٹوں نے جٹوں کو دینا ہے. تو چل رہا ہے آپ کا پیٹرن. ادھر بھی نیچے آ کے دیکھ لیں, ایک مہر پیپلز پارٹی میں تو جی, ایک مہر پی ٹی آئی میں تو نیچے والے کنفیوز ہیں جی, بڑا مہر کون سا, اسی پھٹے میں چل رہے ہیں سارے. تو انہوں نے کون سی کوئی نئی چیز انوینٹ کر دی یا گراؤنڈ اپ لیڈر کھڑے کر دیے؟ کیونکہ ہم کراچی میں کافی کراچی والے لوگ دیکھ رہے ہوں گے, تو میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جب پی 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 کی ریلیز ہوتی ہیں اور یہ سارے لوگ آن لائن آ کے دیئر لائک, ارے یہ غریب لوگ آ گئے ہیں, غریب لوگ آ گئے ہیں, یہ سندھی جاہل لوگ ہوتے ہیں جو ووٹ کرتے ہیں, دیر از اے لاٹ آف ریسزم اینڈ اسٹریٹیفیکیشن وچ از آلسو اٹیچ ٹو دیز پولیٹیکل ویلیوز, کہ جی یہ پی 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 کا ووٹ تو غریب ہے جو کراچی کو بدصورت کر دے گا. آل آف دیٹ بینگ سیڈ, کنکلوژن ہمارے یہی ہے کہ جو غریب لوگ ہیں جب تک وہ خود ایک موومنٹ نہیں چلائیں گے. میرا پی ٹی آئی سے یہ بھی ایک ایشو ہے کہ آئی ڈو فیل دیر واز اے ٹائم آف گلوبل چینج, تحریر اسکوائر ہو رہا تھا وین پی ٹی آئی ایمرجڈ, پی ٹی آئی نے ذرا وہ ابزارب کر لیا, جو پریشر بلڈ ہو رہا تھا تھوڑا سا, ایون مڈل کلاس اویکننگ اگر ہو رہی تھی, وہ پریشر کوکر کے اندر ہی آ گیا ایز اپوز ٹو کہ وہ اسٹیٹس کو چینج کرے. دیٹ پی ٹی آئی کلیمڈ ویدر وین انیشلی پی ٹی آئی ایمرج وین دا دا بگ جلسہ ہیپنڈ 2011, ہاں تب تک کام ہو چکا, تب تک ہو چکا تھا, بٹ وہی میں کہہ رہا ہوں تب تک وہ پریشر کوکر کے اندر آ چکا تھا, وہ ان کو ملا ہی اسی کے مرونے ملت تھا. خیر, سو اف وی ریموو دی آئیڈیا آف ریلیجن, کہ جی اگر آپ غریب ہیں آپ یہ, اور یہ بات میرے جملہ بہت برا لگا ہوگا ان تمام ہزاروں نوجوانوں کو جنہوں نے شرکت کی تھی اس جلسے میں, اور وہ کہہ رہے ہوں گے کیا مطلب ہم اپنی خوشی سے گئے تھے, ہمیں کوئی فورس کر کے نہیں لے کے گیا تھا. تو ٹھیک ہے, بٹ یہ اتنا نائیو ویو چیزوں کا نہیں ہوتا نا, ایک جو پورا ایک ماحول بنتا ہے نا کہ سڈنلی ایک چیز حاوی ہو جاتی ہے اور آپ کو لگتی ہے اور پارٹ آف اے بگ تھنگ اینڈ سڈنلی ایوری بڈی از ٹاکنگ اباؤٹ یو اینڈ یو فیل لائک اٹس اے موومنٹ ہیپننگ, جو شدت ڈالی جاتی ہے, یہ وہ غیبی طاقت ہے جن کا آپ کو اس وقت احساس نہیں ہوتا وین یو آر ان دا مڈل آف اٹ. بٹ واٹس دا ہارم یار, آئی گاٹ ٹرکڈ, آئی بلیوڈ ان اٹ, آئی وینٹ فار دا رائٹ کاز, ٹھیک ہے, مجھے لگا ہوگا, نہیں ہوا, غلطی ہو گئی, اٹس ناٹ کہ یار سنگ کاسٹ تو نہیں ہے نا کہ یار نہیں میں وہاں گیا تھا اب میں زندگی بھر سپورٹ کروں گا. واٹ از دا رائٹ کاز؟ کس پولیٹیکل پارٹی کے منشور میں لکھا ہے کہ ہم کرپشن کرنے آ رہے ہیں, ہم نوکریاں چھیننے آ رہے ہیں, ہم ملک ڈبونے آ رہے ہیں؟ کاز تو سب کا ایک ہی ہے, بات پہلے دن سے ایک ہی, جی خان صاحب سے بھائی اسٹریٹجی کیا ہے آپ کی, اسٹریٹجی کیا ہے آپ کی, نہیں اسٹریٹجی یہ تھی, نہیں یار خدا کا خوف کرو, آپ پڑھے لکھے انسان ہو شہزاد صاحب, آپ لمز گئے ہو, لمز نے مجھے ریجیکٹ کر دیا تھا, میرا ایڈمیشن نہیں ہوا تھا, ایک بندہ کہہ رہا ہے میں آؤں گا یہ عوام ٹیکس دے گی, دیٹ از اے اسٹریٹجی. آپ نے پوچھا برابر والے سے, ہاں بھی تو دے گا, اتنا ہی کر لیتے آپ کا لٹمس ٹیسٹ ہو جاتا, دیٹ واز اے اسٹریٹجی. اور یہ بھی آپ اندازہ دیکھیں, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں آؤں گا تو میں پرفارم کروں گا, اس نے کہا میں آؤں گا تو عوام ٹیکس دے گی تب بھی عوام ہی پرفارم کرے گی, میں نے بس آنا ہے, ٹیم میں سلیکٹ کروں گا نا یار, میں نے آنا ہے ٹیم میں سلیکٹ کروں گا, کہ وہ بھی میں 16 بندے انلیکٹڈ کیبنٹ میں لے کے آؤں گا, میں نے پورا ڈومیسٹک سٹرکچر کا کلب کرکٹ کا اسٹاف بنایا, بٹ میں ورلڈ کپ کے لیے 16 بندے نہیں اکٹھا کر سکا, مجھے پھر بھی اپنی کابینہ میں مانگ مانگ کے لوگ لے کے آنے پڑے, ٹیم کھلا لوں گا میں.
سو ایک طرف ہمارا ریلیجن ہے, ایک ریلیجس ہمارا بلیف ہے کہ جی ٹھیک ہے دنیا تو عارضی ہے, اگر آپ غریب بھی ہیں آپ اذیت میں بھی رہتے ہیں, لیٹس سے لینڈ لارڈ کے نیچے آپ کام کرتے ہیں, سلیوری بھی ہے, سرویٹیوڈ بھی ہے, لیکن برداشت کرو بیکاز جنت آفٹر لائف. دوسری طرف ایک ڈنڈا ہے, ٹھیک ہے نا, آرمی از اے اسٹرانگ انسٹیٹیوشن ان ٹرمز آف کنٹرول اینڈ فیئر. لیٹس سے اف یو ریموو دیز ٹو, لیٹس سے یو ریموو دیز ٹو, واٹ اسٹاپنگ دا گائے فرام دا اسٹریٹ جس کو پتا ہے یار میرا پورا خاندان بھوکا مر رہا ہے, ایٹ دا سیم ٹائم تین تین چار چار کروڑ کی گاڑیاں امپورٹ ہو رہی ہیں اور لوگ چلا رہے ہیں. واٹ از اسٹاپنگ دیٹ گائے فرام اکٹھا ہو سڑک پہ روکے اور بولے بھائی اترو. ہم ادھر ہی جا رہے ہیں. لوگوں کو یہ بات عجیب لگے گی بٹ انفارچونیٹلی جوکر کا کلائمیکس سین, آپ جب یہ دیکھیں کہ ایک عورت, ایک بزرگ عورت اپنے بیٹے کے قاتل کو, مبینہ قاتل کو 7 سال بعد, چونکہ وہ لاہور ہائی کورٹ سے کوئٹ ہو کے آیا ہے, اس کو شہر میں گولی آ کے بیچ میں مار دیتی ہے اور پھر فرار بھی ہو جاتی ہے, اور لوگ کہتے ہیں واہ کیا نر عورت ہے, کیا ڈاڈی عورت ہے, رومانٹسزم ود وجیلنٹزم. ہم ادھر جا رہے ہیں بھائی. ابھی یہ نقیب کے والد مر گئے انتظار کرتے کرتے, تو کیا ہم چاہ رہے ہیں کل کو کوئی محسود اٹھ کے ویسی گولی مار دے رہا ہو یا کوئی اور اٹھ کے مار دے رینڈم بندہ, کوئی اسی طرح بدلہ لے لے اور پھر ہم بولیں گے واہ بھائی کیا انصاف اسی طرح ملے گا. اور اسی طرح ہر ایک کیس کے اندر جہاں یہ باری باری ہو رہا ہے, وہ جو سی ٹی ٹی والے نکل کے آگے سائیوال کے اندر اتنے سارے جو گھوم رہے ہیں, کیا کریں ان کو پھر. پھر آپ نے اگر پڑھی ہوگی تو پھر آپ کو امیر مختار کے بارے میں بھی پتا ہوگا, خاص طور پہ ایشیا ہسٹری کے اندر ان کا بڑا ذکر ہے. تو پھر پھر یہ ہوتی ہے نا وجیلنٹزم, پھر تو آپ رابن ہڈ سے ڈھونڈیں گے. اور دیکھیں کہ یہ ایسا معاشرہ جو ہے نا وہ چلبل پانڈے ہی پیدا کرے گا, بٹ ول دیر بی اے کلیکٹیو کانشسنس پیدا کرے گا. یہ تو چلیں انڈیویجولز ہیں, ول دیر بی اے کلیکٹیو کانشسنس اور اے اسٹیٹ آف سول وار کہ یار غریب ایونچولی پھر مارے گا چھینے گا. چونکہ ہم فنڈامنٹلی ٹرائبل ہیں اور پیٹرنیج سیکھ کرتے ہیں, تو اس مار دھاڑ میں بھی ہم اپنا کوئی پیٹرنیج پکڑ لیں گے, کوئی اپنا ایک پکڑ لیں گے گروپ جس کا کوئی نہ کوئی الائن کر جائے گا. بیسک کامن چیزیں کیا ہوگی, ریسورسز کم ہوئے نا, وسائل کم ہوں گے اور لوگ کھانے والے زیادہ ہوں گے, تو ہم پکڑتے رہیں گے اپنی اپنی ایتھنسٹی. پہلے بڑی پکڑیں گے, اچھا جی ہم سارے ایک لینگویج کے ہیں, پھر ہم چھوٹی پکڑ لیں گے, اچھا جی ہمیں فقہ الگ الگ ہے, پھر اور چھوٹی پکڑ لیں گے, اچھا جی کاسٹ کا بھی مطلب ہے. جیسے جیسے وسائل کم ہوتے جائیں گے نا جن کے لیے لڑنے ہوں گے, جن کے لیے انارکی ہوگی, اسی طرح ہوگا. یہ تو کامن دنیا کا یونیورسل سائیکل ہے. یہ نہیں ہوگا کہ یار آپ کا اور میرا مسئلہ ایک یہ ہوا ہے کیونکہ ہم دونوں غریب ہیں, ایک پولیٹیریٹ ریولیوشن نہیں ہوگا. آپ کہہ رہے ہیں میرے بھائی یہ احساس آنے کے لیے نا, دلانے کے لیے یار, ہم کبھی سوچتے ہیں کہ کتنا بڑا بول جھم کے ڈالتے ہیں غریب کا بار بار اسے بول کے کہ آپ میں یونٹی نہیں ہے. دیٹس وائی وی نیڈ لیڈرز ہو کین ٹرولی انسپائر, بیکاز یار دیکھو امیروں کے لیے تو اکٹھا ہونا آسان ہے نا, ساری مرسیڈیز میں بیٹھ کے سندھ کلب آ گئے, بریسٹوں میں بیٹھ کے کافی پی رہے ہیں, ایک غریب ہیپیٹائٹس لے کے آ رہا ہے, دوسرا ہیضہ لے کے آ رہا ہے, تیسرا کچھ پھیپھڑے میں لے کے آ رہا ہے, چوتھا کوئی اور زخم لے کے آ رہا ہے, تین دن سے کھانا گھر میں نہیں پڑا ہوا, مقروض سارے ہیں, گھر کا کرایہ کیسے دیں گے, بجلی کٹی ہوئی ہے, وہ بیٹھ کے کر رہے ہیں ہاں بھائی نیکسٹ اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے. ان حالات میں کتنی مشکل ہے بھائی یونٹی اور پیشنس. امیر تو تھا لڑتا بھی ہے تو وہ پینٹ ہاؤس کے بورڈ روم میں لڑتا ہے بھائی, 16 ڈگری پہ اے سی چلا کے, وہ لڑ لے گا, برداشت کر لے گا, غصہ نکال کے 4-5 آل فال او شیٹ دس اینڈ دیٹ کر کے ٹھنڈا ہو جائے گا. غریب بیچارہ لٹا برباد, ڈیڑھ دو نوکری کر رہا ہے, اس میں سے آپ کہہ رہے ہیں تنظیم سازی بھی اندر لے کے آؤ, کچھ آرگنائزیشن بھی لے کے آؤ, کچھ موبلائزیشن بھی لے کے آؤ. اسی لیے ہمیشہ زیادہ تر کسانوں کا, لیبر کا, ورکرز کا اور غریبوں کا جو ان کی آواز بنے ہیں وہ طلبہ بنے ہیں, اس لیے طلبہ یونین ضروری ہے. یہ طلبہ یونین آ جائیں گے تو یہ پھر ان غریبوں کے لیے بھی اور ان باقیوں کے لیے بھی وہ کام کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ جا کے وہ موبلائزیشن کا, ان کی ریپرزنٹیشن کا, ان کے ساتھ شامل ہونے کا, ان کا وہ درد رکھنے کا. ذرا واپس تھوڑا پرسنل ہوتے ہیں, بیکاز آپ نے اسٹوڈنٹ سالیڈارٹی کی مارچ کے بھی تھوڑا سا ذکر کیا, آپ پہ تھوڑی تنقید آئی تھی کہ یو آر پٹنگ یور سیلف ایٹ دا سینٹر آف دیز موومنٹس ویئر مے بی اسپیس آپ کی نہیں ہے. آئی تھنک سمبڑی آن ٹویٹر واز کرٹیسائزنگ یو کہ یو ڈنٹ ہیو اینی تھنگ ٹو ڈو ود آرگنائزیشن آف اسٹوڈنٹ سالیڈارٹی مارچ, بٹ یو آر ایٹ دا سینٹر آف اٹ یا یو آر ٹرائنگ ٹو بی دا فیس آف اٹ, کچھ اس طرح کی بات تھی. بتائیے کہاں اور کیسے اور کس جگہ پہ.
آئی تھنک ایک وہ بنا ہوا تھا نا کہ اس سے پہلے جو اس کمرے سے باہر نکلوں کراچی بینالے بھی ہوا تھا ویئر جہاں پہ آپ اٹ دی اسٹوری بیکیم یو ایز اپوز ٹو دی آرٹ انسٹالیشن اینڈ اس کے بعد اسٹوڈنٹ سالیڈیریٹی مارچ پہ بھی آپ تھے ہم پہلے جاتے ہیں بینالے پہ ہم تو گھر پہ بیٹھے تھے ہمیں بلایا گیا کس نے بلایا کنہوں نے بلایا جن کی آرٹ انسٹالیشن تھی اچھا پریس کانفرنس کریں ہم سے کہا گیا کس نے کہا جن کی آرٹ انسٹالیشن تھی جب پریس کانفرنس کی تو میرے ساتھ کون کھڑا ہوا تھا جو بات کر رہا تھا جن کی آرٹ انسٹالیشن تھی اور اس پریس کانفرنس کے بعد تو میں نے کہیں اور کوئی بات نہیں کی میری ویڈیو تو آپ لوگوں نے وائرل کی بھائی تو اتنے بھرا آپ نے دے ہاتھ نہیں لگانا وہ تو وائرل ہوگی نا تو میم بنے گی لیٹس ٹاک کامن سینس یہ تو ہوگا لیٹس ٹاک کامن سینس یہ تو ہوگا لیٹس ٹاک کامن سینس ہاؤ مینی انٹرویوز ڈڈ آئی گیو آفٹر دیٹ ہاؤ مینی انٹرویوز ڈڈ آئی گیو آفٹر دیٹ ایک ویڈیو جو وائرل ہوئی اب آ جائیں آپ اسٹوڈنٹس سولیڈیریٹی مارچ پہلی بات کیا مجھے اسٹوڈنٹ سولیڈیریٹی کا یونین کا آج خیال آیا ہے نہیں میں یونیورسٹیز میں پانچ چھ سال سے جا رہا ہوں اور تب سے اسٹوڈنٹ یونینس کی بات کر رہا ہوں پہلی بات دوسری بات شہزاد اف آئی واک آؤٹ آف دس روم اینڈ پیپل نو می بیکاز آئی ہیو بین ورکنگ آن ویریئس تھنگس اینڈ دے کم اینڈ میٹ می ڈز دیٹ مین دیٹ آئی ایم انوائٹنگ اٹینشن جسٹ بائی بینگ پریزنٹ اوور دیئر سو اٹس ناٹ مائی فالٹ اف آئی ٹرن اپ ایٹ این ایونٹ اینڈ اف آئی ایم ریکگنائز ایز اے مور فیملیئر فیس بائی میڈیا رپورٹرز ارے آپ یہاں پہ آئے ہوئے آپ کو انٹرویو لیتے ہیں 36 اور لوگ بھی آئے تھے مجھے نہیں پتا ان سے یہ اعتراض کیوں نہیں ہوتا اور ایک رپورٹر مجھے بتا دیجیے میں پبلک اپالوجی ایشو کروں گا اور میں ہمیشہ ہر ایشو پہ کہتا ہوں جب بھی مجھ پہ کوئی الزام لگتا ہے دیٹ آئی ایم آلویز ولنگ ٹو ایشو پبلک اپالوجی ایون اف یو کین فائنڈ ون رپورٹر فرام دیٹ انٹائر مارچ جس کو میں نے آ کے کہا یار میرا بھی ویو لے لیجیے اف اینی تھنگ یو ول فائنڈ مور دین 15 اینڈ 20 ہو وڈ سے کہ جبران کیپٹ سنگھ یار جو مارچ لیڈ کر رہے ہیں ان سے بات کرو ایک اور بات گو آن مائی فیس بک رائٹ ناؤ کم سے کم ڈیڑھ سے دو گھنٹے کا فیس بک لائیو اس پورے مارچ کا ہو از دا کیمرہ مین آئی ایم ہو از آن دا اسکرین دا اسٹوڈنٹس آن ہوز پیج مائی پیج لیٹس گو ٹو بلوچستان ہراسمنٹ مارچ ایک میری تقریر کے علاوہ ساری تقریریں کس کی ہیں اور کس کا میں نے مارچ کور کیا ہے تین گھنٹے کا ایک پورا سیشن ہے جس میں صرف 15 منٹ میں بول رہا ہوں دو گھنٹے 45 منٹ میرے میڈیم پہ وہ لوگ بول رہے ہیں ایک لوگ بات سمجھتے نہیں ہیں جس کا میں شروع سے قائل ہوں جو بات میں خود پریچ کرتا ہوں میں کہیں پہ جاتا ہوں اٹ از ٹو پرووائڈ مائی پلیٹ فارم اوور دیئر آئی ایگری ود یو آپ کے ساتھ آپ کے ٹویٹر پہ 20 لوگ ہیں یار آپ کو لگ رہا ہے آپ لائیو جا رہے ہو بہت اچھا کام کر رہے ہو یار میرے 2.25-2 لاکھ لوگ ہیں میں لائیو جا رہا ہوں مجھے پتہ ہے کیسے جا رہے ہیں چونکہ میں کام 5-6 سال سے کر رہا ہوں بٹ میں جا کے آ رہا ہوں اور میں بات کس کی کر رہا ہوں دیکھیں میں تو وہ بھی نہیں کہتا لال لال لہرائے گا تو انقلاب آئے گا میں تو اسکول آف تھاٹ سے کرتے آتے ہیں میں اس پہ نہیں میں نہیں کہہ رہا غلط ہے کہ صحیح ہے نعرے لگ رہے تھے میں نے سینسر تو نہیں کیا نا میں نے کہا یہ لیڈ کر رہے ہیں یہ نعرے لگا رہے ہیں یہ بات کر رہے ہیں یہی چلیں گے انہی کو سنایا دیں گے انہی کے پوسٹر اور جو پوسٹروں پہ لکھا ہوا تھا ان سیاسی جملوں سے میں اگری کروں نہ کروں یہ نوجوان سوچ رہا ہے آج کا یہ طلبا آج نکلے ہیں یہ ان میں شدت ہے یہ ان میں جدت ہے یہ کام کر رہے ہیں اب آپ کو کسی بھی اور آئیڈیالوجیکل یا پولیٹیکل یا اس سے زیادہ معذرت کے ساتھ پرسنل وجہ سے میرا وجود پسند نہیں ہے اور آپ اس کے اوپر پاٹ شاٹس لینا چاہتے ہیں اور ڈگز لینا چاہتے ہیں تو آئی ایم اے پبلک فگر میرا اور کام کیا ہے ہم تو ہیں کہ ہم پہ ٹویٹ کی جائے آپ کریں آپ نے بہت ہلکے سٹلی پرسنل کہہ دیا بٹ دس وڈ آئی اگری ایک جو ٹویٹ کافی پاپولر ہوئی تھی دیٹس فرام اے فرینڈ آف مائن وہ جرنلسٹ ہیں آئی ڈونٹ تھنک ان کی یہ انٹینشن تھی بٹ آبویسلی ایک بات جب کہی جاتی ہے تو ہر طرح کے لوگ آ جاتے ہیں ہمیں عجیب سی بات کی جاتی ہے مجھے بات بتائیں یار ابھی دعا منگی کا کیس ہوا ٹھیک ہے آئی گوٹ اے کال فرام دا فیملی صحیح ہے اس سے پہلے اور بھی 3-4 آپ کیسز لیں انتظار والا کیس ہوا اس سے پہلے آپ کے جو ایک دو ابھی ریسنٹلی ہراسمنٹ کے چائلڈ ریپس وغیرہ کیس ہوئے ہیں آئی گیٹ کالڈ مائنورٹیز کے فورس کنورژن کے کیسز ہوتے ہیں آئی گیٹ کالڈ میں نہ جاؤں تو جی بڑے نخرے آتے نہیں ہیں میں آ جاؤں ہر جگہ پہنچ جاتا ہے چاہتے کیا ہیں آپ آپ کو اور آخری بات کنکلوڈ کرتے ہوئے ڈو یو وانٹ سم بڈی ہو از ناٹ یوزنگ واٹ ایور لٹل فیم ہی از گاٹن بیکاز آف دا ورک ٹو بی سٹنگ آن کافی شوز اینڈ اپیئرنگ آن ریڈ کارپیٹس اینڈ ڈوئنگ فیشن واکس اور سٹنگ ان دا فرنٹ لائن اور وڈ یو رادر کہ وہ ابھی بھی آتا ہے اور اس پیس کو استعمال کر رہا ہے انہیں کازز کو ہائی لائٹ کرنے پہ وہ آج بھی پریس کلب پہ کھڑا ہوا ہے وہ آج بھی 3 تلوار پہ کھڑا ہوا ہے وہ آج بھی وہی باتیں کر رہا ہے اور وہی کازز ہائی لائٹ کر رہا ہے
تو یہ تو ایکٹیو سٹیزن ہونا الٹا مشکل ہو گیا. دوسری ایک اور بات, مجھے لوگ کہتے ہیں آپ ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں, میں آگے سے کہتا ہوں میری غلطی نہیں ہے کہ اگر کچھ جگہوں پہ بات کرتے ہوئے آپ کی سانس رکتی ہے, الحمدللہ میری نہیں رکتی. آپ گننا شروع کیجئے, ہم شروع کریں گے سب سے پہلے سیکٹیرین کلنگ سے. لشکر جھنگوی نے تھریٹ کرنا شروع کیا, جماعت الاحرار پہ بات گئی, چند اللہ پہ بات آئی, سب کی ہٹ لسٹوں میں الحمدللہ ہمارا نام آیا. پھر ہم بات کریں گے آپ کا یہ شاہ رخ جتوئی فنومینا جس میں یہ پوری فیوڈل پاور آئی. پھر ہم بات کریں گے اے آر وائی کا سٹیج گرا. آج مجھے آپ بات بتائیے, آپ میڈیا کی بات کر میں کرتے ہیں, اب یہ مے گزرا, اب یہ آنے والا ہے, ڈھائی سال ہو گئے ہیں. ڈز اینی بڈی نو دیٹ آئی ایم بینڈ آن پاکستان سیکنڈ بگیسٹ چینل اے آر وائی؟ وائی؟ بیکاز آئی وینٹ اینڈ فرام کراچی اینڈ آئی رجسٹرڈ کیسز اگینسٹ دیم کہ ان کا ایک اسٹیج گرا تھا, 200 لوگ اس میں زخمی ہوئے تھے اور نو انکلوڈنگ ملک ریاض, پرچہ ان پہ بھی کٹایا. میں وڈنٹ آئی وانٹ اے آر وائی ٹو کور می؟ ڈھائی سال ہو گئے آپ کو میرا شکل اور میرا چہرہ اس چینل پہ نظر نہیں آیا ہے. ویری ولفلی نوئنگلی آئی ٹک دیٹ رسک. اس کے بعد مسنگ پرسنس, ہم ملٹری کی بات کر لیتے ہیں. ملک صاحب کا میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ الیکٹرک بھی آ گیا. آئی ایم دا کائنڈ گائے ہو وڈ ناٹ مائنڈ ہیونگ کارپوریٹ انڈورسمنٹس. 36 چیریٹی کے کام ہم بھی کرتے ہیں, سیاست میں بھی پیسہ لگتا ہے. ہم ہر ایک سے جا کے دشمنی لے رہے ہیں, کس کے لیے لے رہے ہیں؟ وہ جو کھمبے سے چپک کے مر گئے وہ میرے خاندان کے تھے بھائی, یا جن پہ ملیر میں قبضہ کیا ملک ریاض جن کی زمینوں پہ وہ میرے خاندان کے تھے, یا 444 جو راؤ نے مارے وہ میرے خاندان کے تھے, یا شاہ زیب خان جو تھا وہ کوئی میرا سگا تھا. سو جسٹ بیکاز الحمدللہ جو ہمارے بزرگوں کی اور ہمارے دوستوں کی ٹیچنگز ہیں اور وہ لوگ جو مجھے سپورٹ کرتے آئے ڈورنگ مائی الیکشن کیمپینز اینڈ ادر ٹائمز, وائی دیٹ جب کوئی مسئلہ ہو بی بریو انف ٹو اسپیک دا ٹروتھ. میں وہ بات کرتا ہوں. آگے سے لوگ کہتے ہیں آپ ہر ٹاپک پہ ہر جگہ آ جاتے ہیں. یار اگر آپ وہاں پہ چپ تھے چونکہ آپ کی بولنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی تو میری غلطی نہیں ہے بھائی. یا آپ نے اس لیے چپ ہو گیا کہ ہمارا اس سے لینا دینا نہیں ہے تو وہ آپ کا ہوگا نا. آپ نے مجھے کیا کہا ہوا ہے؟ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ. یا تو آپ مجھے کہہ دیں ایلیٹ کلاس ایکٹیوسٹ, یا آپ مجھے کہہ دیں ایج گروپ کوئی دے دیں اس کا ایکٹیوسٹ, یا کوئی جغرافیل علاقہ مارک کر دیں. ہیومن میں تو بھائی کراچی سے پارا چنار تک لوگ آئیں گے. آئی اگری وتھ یو آن لاٹ آف دیز تھنگز. آئی تھنک اگین جو پرسنل والی بات تھی, الاٹ آف دا جنرل کرٹیسزم از ناٹ کہ اس کو کیوں اٹینشن مل رہی ہے, وٹ دے ریئلی مین از مجھے کیوں نہیں اٹینشن مل رہی. اینڈ دے ڈونٹ سی کہ یار دا ورک یو پٹ ان ٹو بی ویئر یو آر, کہ اگر یار آپ کے لائک زیادہ ہیں آپ کا پیج زیادہ ہے از بیکاز دیئر از ایئرز آف ورک. ارے دیکھو شارٹ میموری لوگوں کی اتنی ہے, آج کل اتنے لوگوں سے ملتا ہوں ان کو تعارف ہی میرا یہ, ارے آپ وہ ہے نا جو پارک میں جن کا پھڈا ہو گیا تھا, ان کو پتہ ہی نہیں میں نے 4 سال پہلے کیا کیا تھا. بینالے والا پھٹا. ہاں چونکہ روز ہر 4 مہینے بعد ایک نئی ایج آ رہی ہے نا فیس بک کے اوپر, ٹیکنالوجی پھیلی جا رہی ہے. A lot of people don't even know that I've been doing some work since the past. But they also then give ammunition. دیکھو ایک طرف there may be there is a academic discussion to be had in terms of optics, right? کہ اچھا یار politicians optics کیا ہوتے ہیں, amplify کب کرنی ہوتی ہے, voice you have to make sure you're not the story or covering the story which you're doing. ایک اس میں the fact that you were part of the feminism manual, which I found strange کہ why you agreed to that, is there a story? ہاں there's a story یار, because when I was called by them they said کہ جی یہ ہم کر رہے ہیں. میں نے ان کو پہلی بات بولی, میں نے کہا عجیب سی بات ہے چار مت بیٹھ کے فیمنزم پہ. کہتے نہیں, وی ٹاکنگ اباؤٹ ری ڈیفائننگ میسکولینٹی, کہ ہم بطور مرد کیوں کمفرٹیبل ہیں کہ خواتین کی برابر کی اسپیس ہونی چاہیے اور ہم اس میں انسیکیور فیل نہیں کرتے. جب وہ پرنٹ ہو کے آیا تو وہ اس کی جو ہیڈنگ تھی وہ تھی فیمنزم ادر پرسپیکٹو. میں نے ان کو فوراً میسج کیا. اب وہ جو ود ان آرٹس کاؤنسل بیوروکریسی ہے کہ جی یہاں جائے گا اور وہاں جائے گا, اس سے پہلے اس پہ 36 آرٹیکل لکھے جا چکے تھے. Why didn't you just say something online? کہ یار میں نے اس پہ آن لائن بولا بھی. بھائی مجھے بات بتائیے, شروع میں میں نے ان کو آن لائن بولا کہ دس واز سپوز ٹو بی مین ٹاکنگ اباؤٹ مسکولینٹی, اس پہ بھی مجھے کریکٹ کیا گیا کہ نہیں اس پہ بھی خواتین کا ہونا چاہیے. اس پہ میں نے پبلکلی ٹویٹ کیا, آئی اسٹینڈ کریکٹڈ, آئی کوٹڈ این آرٹیکل فرام ڈان امیجز وچ واز ناٹ کائنڈ ٹو می ان اینی مینر, ٹھیک ہے, اینڈ آئی سیڈ آئی اسٹینڈ کریکٹڈ. آپ کو بندہ 12 گھنٹے کے اندر بغیر شور شرابے کے اپالوجی ایشو کر رہا ہے, آپ کو وہ بھی نہیں اچھا لگتا. نہ کرے تو نخرے بڑھیں, چاندی کی ہو پائی جان, میں نے اے دست ہو. اس پہ میرا یہ تھا کہ وائی وڈ جبران بی ایٹ دی سینٹر آف فیمینزم دی ادر پرسپیکٹو. مینل جو ہے نا وہ فیمینزم کا آرٹیکل چاہیے. یہ ہمارے ساتھ ایک دفعہ پہلے لاہور والے ایونٹ پہ بھی ہو چکا ہے, جو ہم دونوں حمزہ علی عباسی کے ساتھ آئی تھنک ایک وہ تو ایک ایونٹ تھا الگ الگ اسپیکر سے اس کے اندر, اس پہ بھی بتائے بغیر ہم دونوں کو انہوں نے فیمینزم لکھ دیا تھا. اینڈ وی ور لائک بھائی, تو آئی ہیڈ این آئیڈیا کہ اس وقت بھی ہمارا یہی ڈسکشن ہوا تھا کہ یو وڈنٹ
agree to be on a manual about feminism. ये तो बहुत common सी चीज़ है ना, because देखें, people definitely get to hear about the panel you're on. They don't get to hear about the panel where you have on several occasions, including television and conferences, told people कि भाई मैं मर्द हूँ, मेरा आना नहीं बनता इस पे. Same. ठीक है, वो नहीं बनती. अब ये चूँकि इन्होंने कहा था, the lady who was organizing it, कि जी मैं स्पेसिफिकली मेल परस्पेक्टिव चाहती हूँ कि आप अपने फैमिली के अंदर खवातीन के साथ कैसे ये स्पेस शेयर करते हैं, तो वो एक और चीज़ थी, बट निकली कुछ और लॉस इन ट्रांसलेशन, तो वो अगेन लेसन फॉर द फ्यूचर. सो यहाँ मैं कह रहा था देर इज़ एन एकेडमिक डिस्कशन टू बी हैव इन टर्म्स ऑफ ऑप्टिक्स, कि यार अगर फेमिनिज्म की बात हो रही है तो जिब्रान नासिर शुड नॉट बी एट द सेंटर, ही शुड पास द माइक. देर इज़ दैट एकेडमिक डिस्कशन टू बी हैव. तो मैंने भी नहीं, ये सवाल इस पैनल की मुझे बात बताइए, फेमिनिज्म पर तो हम पाँच से बात कर रहे हैं, कितने मेरे टेलीविजन इंटरव्यूज़ हैं लाइव बैठ के चैनल पे एंकर को मैं कह रहा हूँ कि भाई ये आपने मौजू छेड़ा है, पैनल पे कौन औरत है? क्लियर, ये स्टांस मैं आज जस्ट फेमिनिज्म, आई हैव सीन यू डू दैट अबाउट अदर थिंग्स, वेदर दैट बी पीटीएम, वेदर दैट बी माइनॉरिटी, यू आर लाइक इनसे बात करें, व्हाट द राइट, एंड आई हैव सीन यू डू दैट. मैंने जब वही ट्वीट जो पॉपुलर हुआ था, बिकॉज द प्रॉब्लम ऑल्सो पीपल हु आर अगेंस्ट यू फॉर अदर रीजंस, दे ऑल्सो जंप ऑन द बैंड वैगन. हाँ हाँ. तो मैंने रीट्वीट करके यही बोला था कि यार जो लेफ्ट हमारा है पाकिस्तान का, इन एन अटेम्प्ट टू बी मोर वोक एंड एकेडेमिक एंड मोर क्रिटिकल, वो एक दूसरे के ही पीछे पड़ जाता है कि यार तुम्हारी और मेरी फिलोसफी में 19-20 का फ़र्क है, सो द 19 विल अलाइन विद समबडी हुज़ एट -20 अगेंस्ट द पर्सन हुज़ 20. तो देर इज़ नॉट दैट यूनिटी. उस पर फिर मुझे भी बड़ी गालियाँ पड़ी कि जी जिब्रान नासिर इज़ नॉट लेफ्ट. आई सेड देयर लाइक नो, ही इज़ लिबरल, ही इज़ नॉट लेफ्ट. आई लाइक पोलिटिकल आइडियोलॉजीज़ आर डिस्क्राइब डिफरेंटली अराउंड द वर्ल्ड, एंड जनरली अगर आप पोलिटिकल लैंडस्केप देखें, लिबरल्स वुड फॉलो ऑन द लेफ्ट ऑफ द पोलिटिकल लैंडस्केप. नहीं, ये व्हाट दे मेंट वाज कि ही इज़ नॉट अ कम्युनिस्ट, आई थिंक इज़ व्हाट दे वर ट्राइंग टू गेट एट. पाकिस्तान का लिबरल वो न्यू लिबरल नहीं है भाई, यहाँ हर चीज़ के अलग मायने हैं. ठीक है, यहाँ आम इस्तलाह के अंदर अगर आप मजहबी हलके से नहीं हैं तो आप या देहरिये हैं या आप लिबरल हैं. ठीक है, ये चीज़ फराम में इसमें आती हैं. तो बहुत से लोग जब आसमा जहांगीर साहिबा हयात थी वो अक्सर मीम्स बनती थी, मैं मारवी सर प्रेज फुटबॉय साहब आसमा जहांगीर साहिबा, एज इफ़ कि हम चारों हर बात पर एग्री करते हैं, एज अ ग्रुप हमें ना उस तरह करके पेश किया जाता था. और देखिए दूसरी लॉबी ना, आप लोग लिबरल लॉबी थे ना. और देखिए दूसरी बात ये कि जो कहते हैं ना एकेडमिक डिस्कशन टू बी हैड इन ऑप्टिक्स एंड दिस एंड दैट, या देखिए अगेन मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं एक पब्लिक फिगर हूँ, मेरे बारे में अगर कोई आके कहता है ना सर आई एम योर बिगेस्ट फैन, आप मुझे इंस्पायर करते हैं, मुझसे आके जाके ये तो नहीं कहता ना कि यार तुम्हें मेरी बुराइयों का नहीं पता, तुमने मुझे वो वाला गुने का नहीं पता, तुमने मुझे वो वाले गंदे काम का नहीं पता. मैं तो लोगों को यही कहता हूँ यार, मुझे कोई आके बताया तो नहीं मैं बहुत बुरा इंसान हूँ. तो मैं तो कहते हैं, हम कहते हैं यार वेरी नाइस ऑफ यू, सो ग्रेटफुल, सो थैंक यू, आपकी सपोर्ट चाहिए, जस्ट होप दैट आई कीप डूइंग द राइट थिंग्स. ठीक है, मैं हम ये बात करते थे आगे से. इसी तरह से अगर कोई आगे बुराई कर रहा है तो कर ले भाई, अगर वो ऐसी क्रिटिक करता है, चूंकि मुझे पता है ना कि क्या है, मेरे अब्जॉर्ब करने के लिए वो है. हम अगर कोई ऐसी बात कर रहे हैं जो पहले नहीं करते थे तो इसका मतलब हमें इम्प्रूवमेंट आई है, और जो करते थे पहले वो करना छोड़ दिया, इसका मतलब तब भी इम्प्रूवमेंट आई है. तो और जो क्रिटिक नहीं लेने की होती वो मैं नहीं लेता, मुझे पता होता है कि कब अपना कोई गुस्सा निकाल रहा है या फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा है. और फिर मैं एक और बात भी करूँगा जो मुझे अक्सर बात समझ में नहीं आती, कि देखिए मनफी सोच का जो है ना, मनफी सोच का कोई इलाज नहीं होता. अंदाज़ा करें ये मार्च के अंदर स्टूडेंट सॉलिडेरिटी मार्च में मुझे सुबह से फ़ोन आ रहे थे GTV के कि भाई सी वी यू की सफाई है, और ये आप उस शो से कंफर्म कर सकते हैं बकायदा, और आप हल्के से चूँकि उम्मीदवार थे तो हम चाहते हैं आप भी सी वी यू पर आएँ, फलां फलां लोग आज भी आ रहे हैं, हम सी वी यू की हालत के बारे में बात करेंगे. मैंने कहा यार आज का बड़ा मुश्किल दिन है, आज स्टूडेंट सॉलिडेरिटी मार्च है, मैं वहाँ जा रहा हूँ और मैं तो वहाँ से फारिग इतना लेट हूँगा. वो गुफ्तगु 5:30 चलती रही. मैंने कहा यार इधर है इतना यहाँ पे आप ये कवर करते आके. उन्होंने कहा उधर रुके, हम उधर ही आ रहे हैं. देन दे इवेंचुअली केम, एंड केम दे सॉ द एंटायर थिंग. अब उन्होंने मुझसे इज्जत कर दी कि वी विल कीप यू फॉर द लास्ट सेगमेंट. ठीक है, मैं अंदर आके प्रेस क्लब में बैठ गया, वो बाहर बाकी जितने ऑर्गेनाइजर्स से उनका इंटरव्यू लेते रहे. हमसे तो चाह रहा था कि भाई कवरेज मिले. मैं बाहर आया, उसके ऊपर मैं अगेन वेट कर रहा था. नाउ आई वाज गेटिंग लेट बिकॉज वो बिल्कुल लास्ट सेगमेंट में बिल्कुल आखिर तक रोक रहे थे. मैंने उनको कहा कि यार मैं 2 बजे का आया हूँ उस मार्च में, 8 बजने वाले हैं, मैं पीछे खड़ा कैमरे के प्रोड्यूसर से बात कर लूँ. खैर वो हुआ, लास्ट सेगमेंट होकर चला गया.
اب وہ لوگ جن کو پتہ نہیں ہے کیمرہ کرو آیا کہاں سے, وہ لوگ ان کو پتہ نہیں کہ ان کو پتا ہے کہ اس نے کہ اسٹوڈنٹ سالیڈیریٹی مارچ ہو رہا ہے, وہ جو پیچھے سے دیکھ رہے تھے گفتگو کہ ان کے پروڈیوسر کے ساتھ ہو رہی ہے, وہ ٹویٹیں کر رہے ہیں جا کے ہی جسٹ وانٹیڈ ٹو گیٹ سم اٹینشن, میڈیا واز ناٹ انٹرسٹڈ ان انٹرویوئنگ ود ہم, ہی وانٹیڈ ٹو کم ان فرنٹ آف دا کیمرہ, لک ہاؤ ہی از سیکنگ اٹینشن. اب مجھے بتائیے کیا اس منفی سوچ کا کوئی علاج ہے؟ اس کو تو میں یہ سمجھوں نا کہ آپ نے میری ذات سے کوئی بکس رکھا ہوا ہے, کہ آپ نے سوال تک کرنا, مطلب کہ یہ وہ لوگ ہیں میرے بارے میں ازیوم کر رہے ہیں جو اسی وقت 5 فٹ دور کھڑے ہوئے سلام کرنا گوارا نہیں سمجھتے. معذرت کے ساتھ آپ جن لوگوں پہ بات کر رہے ہیں نا کہ وہ ٹویٹ ہے, تنقید ہے, یہ ہے یا وہ ہے, بھائی لیٹ دیم یار, خیر میں نے اس کو بھی برا نہیں مانا, بیکاز میرے لیے یہ اتنی پیٹی بات ہے کہ اس کو آپ دل سے نہیں لگا سکتے. بٹ ٹو آنسر یور کوسچن جو آپ نے کہا نا کہ کیا ہے, میں نیگیٹو سوچ کا کوئی علاج نہیں نکال سکتا, بٹ ٹو بی ویری آنیسٹ, کوئی میرے بارے میں کیا سوچتا ہے اس سے ملک کے حالات پہ کیا فرق پڑ رہا ہے بھائی؟ کوئی فرق نہیں پڑا. بٹ جسٹ ٹو گیٹ اٹ آن ریکارڈ, یہ جو لیفٹ لبرل آئیڈینٹیفیکیشن آئیڈیالوجیز ہیں, آپ کیا ڈو یو آئیڈینٹیفائی ود اینی آف دیم؟ بھائی اچھے ہیں جو بھی ہیں جو کر رہے ہیں. آپ کی کیا آئیڈیالوجی ہے؟ لیفٹ ہے, لبرل ہے, کمیونزم ہے, سوشلزم ہے, ویئر ڈو یو فال ان یور آئز؟ چل رہا ہے سر نظام, بن رہا ہے پاکستان آہستہ آہستہ, تعمیر ہو رہا ہے, ہر چیز باہر کی ادھر ادھر آ کے نہ ٹھوکا کریں, نہ ٹھک جائے گی نہ لگ جائے گی. ہر جگہ کی اپنی ثقافت ہوتی ہے, ہر جگہ کا اپنا ایک رواج ہوتا ہے, ہر جگہ کا اپنا ایک طور و طریقہ ہوتا ہے, اور خاص طور پہ کمپاؤنڈ نیشن میں تو اور چیزیں مسئلے مسائل ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ تو سینٹرسٹ جواب تھا اس طریقے سے جو ہے. نہیں نہیں سینٹرسٹ نہیں ہے, دیکھیں یو ڈونٹ آئیڈینٹیفائی ود اینی آف دیز پولیٹیکل آئیڈیالوجیز. ہم دیکھو بات سنو, ہم پروونشنل اٹانومی کی بات کرتے ہیں, مگر ہر صوبے کا کلچر بھی ڈفرینٹ اور کلچر روایتیں بھی ڈفرینٹ ہے, پھر اس سے جنگ بھی ڈفرینٹ ہے, ان چیزوں کو چینج کرنے میں ان کے ہیرارکی اور پاور اسٹرکچرز بھی ڈفرینٹ ہیں. یہ مسئلے ہیں نا, ہم پورا کا پورا ایک چیز لا کے, چونکہ وہ فلاں ملک میں لگ گئی تھی, وہ کیپٹلزم ہو یا وہ سوشلزم ہو یا وہ اس طریقے سے لگ گئی تھی, یہ نظام تھا. دیکھیں بیسک مفہوم کہ تمام انسانوں کے بنیادی حقوق ان کو ملنے چاہیے, ہاں. کیا جینے کا حق ہے مگر عزت کے ساتھ ہے, پورے وقت کی روٹی کے ساتھ ہے, پورے سہولت کے ساتھ ہے, تعلیم کے ساتھ ہے, اور مجھے رسوا ہونے کے ساتھ زندگی؟ بالکل ہاں. اس کو آپ سوشلزم کا نام دینا چاہتے ہیں؟ بالکل دیجئے. میں اسے ایک بیسک کامن ڈگنیٹی کہتا ہوں جو انسان کا حق ہے. اس کو آپ مذہب سے بھی نکالیں گے, وہاں سے بھی ثابت ہو جائے گی. تو یو کین کال اٹ واٹ ایور یو وانٹ. آئی تھنک آئی ایم ویری کلیئر اینڈ ہیو بن آن دا ایشوز آئی بین ریزنگ. سر میں اس ملک میں امیروں کے لیے تو مارچ نہیں نکال رہا, نکالا ہے آج تک؟ کبھی کسی رئیس کے لیے سڑک پہ میں نے پیٹا ہے اپنے آپ کو یا ماتم کیا ہے؟ کن لوگوں کے لیے اور کن ایشوز کے لیے؟ مجھے آپ بات کرتے ہیں کہ جی یہ آپ سمجھیں ایتھنک دس اینڈ ایتھنک دیٹ اینڈ فلاں جگہ, یہ تو آج سوشل میڈیا کی ایک نئی ایج آئی ہے نا, تو باتیں کھل کے ساری سامنے آ رہی ہیں. الحمدللہ آپ جی بی کے نوجوانوں سے پوچھیے, آپ فاٹا کے نوجوانوں سے پوچھیے, آپ بلوچستان کے اندر جو یوتھ ہیں ان سے پوچھیے, جن کی ہم بات کرتے ہیں, جن سے ہم ملتے ہیں, جن سے ہم تھوڑا بہت کنیکٹیڈ ہیں, ایون جو ہمارے کہتے ہیں باقی تمام سندھ کے نوجوان ہیں ان سے پوچھیے. مجھ سے زیادہ اگر کوئی شکایت کرتا ہے تو وہ مہاجر طبقہ بہت کرتا ہے کہ بھائی آپ جو ہوتا رہا ایم کیو ایم کے خلاف, اس کے اوپر آپ اتنا نہیں بولے, یہ نہیں بولے, وہ نہیں بولے. اس پہ بھی ہم ایسا نہیں تھا کہ نہیں بولے تھے, بٹ اس میں مجھے ایک بات بڑی عجیب لگتی ہے کہ وہ شکایت کر رہے ہیں کہ جب تیسری جب ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا تھا اور ہمارے پاس نمائندگی کے لیے ملک کی تیسری سب سے بڑی جماعت تھی, تب ایک جبران ناصر کیوں نہیں بول رہا تھا؟ میں کہا سوال تو یہ بنتا ہے کہ جن کو تم نے منسٹر بنائے ہوئے تھے وہ کیوں نہیں بول رہے تھے, وہ کیوں چپ تھے؟ چونکہ جو جو آپ گنواتے ہو نا کہ وہ سر ٹارچر کسٹڈی میں مارا گیا, وہ فلاں انکاؤنٹر میں مارا گیا, میں کہا جب وہ مارا گیا تو اس وقت تو سارے منسٹر یہاں کے بیٹھے ہوئے تھے, سب سے بڑی جماعت کراچی کی تو وہ تھی, میں اکیلا محفل لوٹ لیتا اور وہ تیسری بڑی جماعت کچھ نہیں کر پا رہی تھی. یہ مجھے بیوقوفی کی باتیں لگتی ہیں. ٹھیک ہے, اس طرح جب مجھے آگے کہتا ہے نا کہ یار آپ یہ شیعوں کے لیے کوئی کچھ نہیں بولتے, سوری شیعوں کے لیے اتنا بولتے ہیں, یہ سپہ صحابہ کے بھی تو بولتے ہیں. میں نے کہا سپہ صحابہ کے پاس تو ہے نا لدھیانوی جس سے آدھا پاکستان ڈرتا ہے, ہے نا اورنگزیب فاروقی جو کہ دندناتا پھرتا ہے, کوئی بھی تقریر کر دے کہیں کھڑا ہو کے کسی کو کافر بول دے, وہ تو اپنے کیڈر کے لیے لڑ رہا ہے. ان کو کہا کیا ہے ان کے پاس؟ ان کا تو ڈاکٹر نہیں بچتا, پروفیسر نہیں بچتا, ٹیچر نہیں بچتا. تو یار آپ اس طبقے کو جا کے ایکو کرو گے نا, ایمپلیفائی کرو گے جہاں آواز نہیں ہے, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہاں پہ وہ اس طرح کی ریپرزنٹیشن نہیں. ایسا نہیں کہ جو ظلم ایم کیو ایم کے نوجوانوں کے ساتھ ہوا اس کو ہم نے برا نہیں کہا, بٹ وہ جو آپ بات کرتے ہو نا سینٹر اسٹیج لے رہے ہیں ہر جگہ کے اوپر. سو بھائی یہ اگین الحمد للہ یار شہزاد, اٹس بین ناؤ 2013 سے شروع کریں 6 سال, بڑا سنگل ٹائم ایور کبھی کسی ریڈیو شو تک پہ میں نے فون کر کے بولا ہو یا میرا انٹرویو تو لے لو یا اس ٹاپک پہ میرا ویو لے لو.
کوئی ایک رپورٹر آ کے یہ کلیم کر دے کہ آج تک اس نے ریکویسٹ کی کہ میری یہ چیز لگا دو یا میرا یہ ویو لے لو, میں اس کو سب کو گواہ بناتے ہوئے میں کل سے ایکٹیوزم چھوڑ دوں گا. مجھے روز فون کرتے ہیں جبران یار پلیز مجھے پوڈ کاسٹ ضرور بلا رہا ہوں کل سے چھوڑ رہا ہوں میں. صحیح ہے, تو یہ بولنے میں کیا چاہ رہا ہے ایگزیکٹلی بھائی. الحمد للہ سو آئی ایم ود مائی کلیئر کانشیس. کچھ لوگوں کو یہ لگتا ہے جو تنقید ہے, دیکھیں میں اس بارے میں بالکل یقین رکھتا ہوں, لیٹس گیٹ مور جو ہم کہتے ہیں نا اچھی تنقید, پڑھی لکھی تنقید جو کہ لینی چاہیے, کہ تنظیم سازی ایک بہت اہم پہلو ہے کسی بھی موومنٹ کا, اپنے ساتھ لوگوں کو جوڑنا, ایک گروپ بنانا. میں مانتا ہوں کہ وہ ضروری ہے اور میں مانتا ہوں کہ وہ یہ وہ چیز ہے جہاں میں ابھی فی الحال اسٹرگل کر رہا ہوں اور مجھے اس چیز کو اوور کم کرنا ہے اور ایک موومنٹ کی طرح یا گروپ کی طرح ایک لارجر فورس کا حصہ بننا ہے. بٹ یہ ازیوم کرنا کہ اب تک نہیں ہے تو آئی ایم الرجک ٹو دیٹ کانسیپٹ, اینڈ جسٹ بائی ازیومنگ دیٹ آئی ایم الرجک ٹو دیٹ کانسیپٹ سیئنگ کہ بھائی آئی ایم اے لون وارئیر دس اینڈ دیٹ, آپ نے کب لاسٹ ٹائم یا کبھی بھی رابطہ کیا کیا لیٹس سٹ ٹوگیدر اینڈ لیٹس سی واٹ کین بی ڈن ٹوگیدر؟ وین اس کا جواب آپ کو کبھی وہاں سے نہیں آئے گا. سوال میں نے آپ کو دے دیا, تو یہ آپ سوال لے کے جائیے گا وہاں کا, تو پھر ازیوم کر کے بیٹھے ہیں نا بھائی میرے. تو یہ ابھی کل جب میں نے آپ کی تصویر ڈال کے پوچھا تھا سوال ہیں, تو لاٹ آف اسپیشلی ینگ پیپل آئی تھنک ہو مائٹ ناٹ ہیو بین دیئر فار یور اوریجنل کیمپین ایٹ لیسٹ اف ناٹ دس ون, دیئر ایز ڈسلوژنڈ. آج بھی ہم نے بہت ڈسلوژنڈ منٹ کی ہی باتیں کی ہیں, سو ان سے وہی سوال آتا ہے کہ یار کیا کریں بھائی, ہم ایک 18-19-20 سال کے بچے جو کالج میں ہیں, کیا کریں کیا پھر, حالات تو یہ ہیں, تو وہ کیا کریں پھر, کس چیز کے بارے میں غم کون سا لگا کے بیٹھے اپنی ہیں زندگی کے بارے میں کیا کریں, ہاؤ ڈو دے. اچھا آپ نے پوچھا ہم ڈسکس کر رہے ہیں مشرف کا فیصلہ اور سوال آیا کہ میں کیا کروں, ہم نے تو کیا ہی نہیں بالکل فیصلہ ڈسکس, ہم کیا میں کیا کروں. جسٹ کمنگ بیک ٹو دا ججمنٹ, آئی تھنک چٹنی بہت اچھی ہے دوستو, ہم بتانا نہیں چاہتے ہمارا اسٹوڈیو کہاں پر ہے, لیکن جن کو پتا ہے ہمارا اسٹوڈیو کہاں پر ہے, چٹنی بہت اچھی ہے وہاں, آلو پراٹھے کے ساتھ چٹنی ملتی ہے جو چٹنی بہت اچھی ہے, تو یہ ایک انڈورسمنٹ. آنٹی کا بھی نام مجھے پتا تھا, آنٹی کا نام کیا تھا, سمرز چکن, سمرز کچن, سمرز کچن بہت اچھی. کیا کریں یار, دیکھیے آئی ایم ناٹ اے لائف کوچ, بٹ ٹو بی ویری آنیسٹ, اگر اس وقت جو حالات ہیں جو میں آگے دیکھ رہا ہوں, ہر ایک کو اپنی بھی بہت پڑی چکے بے روزگاری, یا 3.5 کروڑ بچہ پاکستان میں 5 سال سے کم ہے, آدھے سے زیادہ پاکستان اس وقت 25-20 سال سے کم ہے, کھانے والے ہاتھ کتنے اور کھلانے والے ہاتھ کتنے رہ گئے نا اس وقت ملکی معیشت میں, آپ یہ بھی دیکھیں, اور ٹیکنالوجیکل ایڈوانسز میں اگر یہ چیزیں تھیں کہ ان کی ہائرنگ ہو جاتی, بے شک وہ آنٹرپرینیور ہوتے یا وہ ٹیک میگنیٹ ہوتے یا وہ انجینئر ہوتے, کچھ نہ کچھ کر لیتے, وہ ایکو سسٹم ڈیولپ ہوتا, وہ ہم نے آج تک کیا نہیں. حالت ہماری انجینئرنگ یونیورسٹی کی یہ ہے کہ اس سے زیادہ ایڈوانس کورس اور بہتر طریقے سے مجھے یوٹیوب سکھا رہا ہے, میرے پاس وہ آر این ڈی ہے نہیں اپنے ٹاپ انجینئرنگ انسٹیٹیوٹ کے اندر بھی, کمپیٹ کرنے کے لیے میں کہیں سے رہا نہیں, تو میں کہیں اگر چیپ لیبر کا بھی آپشن ہو نا, تو اس چیپ لیبر میں بھی انسکلڈ اور انکمپٹنٹ آپشن ہوں. صحیح ہے, دو ہی جگہ پہ میں چھا رہا ہوں, اگر میں کوئی ویڈیو ایڈیٹنگ کر رہا ہوں آن لائن یا گرافک ڈیزائننگ کر رہا ہوں, ورنہ تو کوڈنگ شوڈنگ میں کچھ اگر نکل رہا ہے. یہ جو ہم اسٹارٹ اپ کا سنتے ہیں یار, کتنا پاکستان اور کتنے نوجوان, اور 4 کو جو ہے اگر کچھ لاکھ ڈالر کی سیٹ فنڈنگ مل گئی تو ہم کہتے ہیں واجی پاکستان میں تو بڑا ہی اسکوپ آ گیا. اسکوپ ہے, گورا بھی آ کے آپ کو بتا رہا ہے کہ اسکوپ ہے, چونکہ مارکیٹ ہے ان ٹرمز آف پاپولیشن ہے, بٹ واٹ آر دا ٹولز دیٹ وی ہیو گیون دیم. اس وقت یہ شاید میں نے آپ سے پہلے بھی بات کی تھی, لاسٹ میں آپ کی پوڈ کاسٹ پہ آیا تھا کہ نہیں, اگر آج کسی بھی وجہ سے اس ملک میں درگاہوں کو تالے لگ جائیں, پاکستان میں ماس سوسائڈ شروع ہو جائے گی. جتنی زیادہ مینٹلی ٹراماٹائزڈ, مینٹلی سٹریسڈ اور مینٹلی ڈسٹربڈ یہ قوم ہے, جس کو مفت کے اندر شرنک ملا ہوا ہے کوئی نہ کوئی پیر, وہ جاتا ہے اس کی قبر کے سامنے ایک گھنٹہ چھپ بیٹھ جاتا ہے, آپ جاتے ہیں آپ تھراپی وقت پہ صوفے پہ لیٹ جاتے ہیں, وہ دل دل میں اس کو بول رہا ہوتا ہے, آپ تھراپسٹ کو بول رہے ہوتے ہیں, وہ آپ کو 4 چیزیں بتا کے دوائی لکھ دے گا, کچھ کر دے گا, آپ کو بول دے گا, جس ہیلپڈ اس کا بلیف ہے کہ وہ سن رہا ہے, وہ اوپر تک پہنچا رہا ہے اور میں اس کی منت مانگ کے آیا ہوں, وہ اس سے ریلیکسیشن لے رہا ہے. یہاں لگے ہیں اچھا جی, جو وہاں سے بچ گئے ہیں وہ چلے گئے ہیں پیٹی کرائمز میں, اس کی تھرل کے اندر اپنی زندگی انجوائے کر رہے ہیں, اور اس سے بھی زیادہ جو رہ گئے ہیں وہ چلے گئے ہیں ڈرگ ابیوز کے اندر, اور یہ ڈرگ ابیوز اگین چونکہ شاید کوئی بندہ بھوک کے لیے نا پیٹ کے لیے پھر بھی محنت کر لے, آرام سے محنت کر کے روٹی کھا لے, جب نشے کی لت چڑھی ہوتی ہے نا تو پھر بندہ بندوق اٹھا لیتا ہے,
وہ کنٹرول نہیں ہوتا. یہ پورا مکمل سائیکل ہے. ہم آج کہتے ہیں اسٹریٹ کرائم کیسے روکیں یا نفری بڑھا دو, پولیس والے زیادہ کھڑا کر دو, بٹ یوتھ کو ایوینیوز مت دو, یوتھ کو بہتر جانے کی جگہیں مت دو. یہ یار جو نوجوان آج گلی میں کرکٹ نہیں کھیل پا رہے, فٹ بال نہیں کھیل پا رہے, وہ گراؤنڈ تک آپ نے ان کے قبضہ کر لی ہیں, یہ مینٹلی فرسٹریٹ نہیں ہوں گے اور پاگل نہیں ہوں گے تو اور کیا ہوں گے. اور یہ جب انارکی کی بات کر رہے ہیں نا کہ کون کس کو مارے گا اور کون کس کو پیٹے گا, یہ بھی بم پھٹے گا ایک دن. یہ جو غریب کسی پہ چڑھے گا یا کوئی اور کسی چیز کے اوپر ہوگا, اور آپ یہ دیکھیں گے کہ لوگ اس کو اپریشیٹ بھی کریں گے اور انجوائے بھی کریں گے. یہ فرسٹریشن نوجوانوں میں بڑھتی چلی جا رہی ہے, ان کو اس چیز کے آپشن کوئی نہیں دے رہا. اس لیے رائٹ ناؤ کرنٹلی طریقے کیا ہیں, آپ تبلیغ میں جاتے ہیں, آپ ابھی بھی بے روزگار ہیں مگر والدین کو کہنے کو مل جاتا ہے. چونکہ دیکھیں یہ مڈل کلاس موریلٹی اور یہ عزت بڑی امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے, ہم اس کو کتنا بھی سن کریں, اللہ کے کام میں لگا ہوا ہے جی, اللہ کے کام میں لگا ہوا ہے. آپ کو ایک کور مل گیا کہ بیٹا بے روزگار ہے, نوکری نہیں ہے مگر چلیں اللہ کے کام پہ لگا ہوا ہے, آپ کو وہ کور بھی مل گیا. یا اگین وہ کوئی نشے میں پڑا ہوا ہے, وہ اپنے والدین کے بھی اور پڑوسیوں کی بھی سوال چکے, جیسے 16-17 سال کا ہوا اور بھائی شہزادے کیا ارادہ ہے, ہے کب کرنی نوکری, کھیلنے کی تو عمر پوری ہو گئی. اب وہ سن سن کے کب کرنی نوکری, کب بڑی ذمہ داری, کب کرنی ذمہ داری, وہ کونے میں بیٹھا ہوا سونگ رہا ہے, کچھ پی رہا ہے, کچھ معاف کر رہا ہے اپنے آپ کو. یا وہ جو پریشان ہے کہیں نہیں آ سکتا, وہ جا کے درگاہوں پہ بیٹھا ہوا ہے, وہ اپنی زندگی کا حال رو رہا ہے. وی آر اوور آل, آپ عام عوام کی بات کر رہے ہو کہ جو ٹریگر ہیپی پولیس ہے جو کبھی عمل کو مار دیتی ہے, کبھی انتظار کو مار دیتی ہے, کبھی مقصود کو مار دیتی ہے, کبھی یہ ہڈ بوائے کو نبیل کو مار دیتی ہے, کیا ہے یہ ٹریگر ہیپی؟ کبھی بیٹھ کے کوئی سائیکولوجیکل آڈٹ ہوا ہے کہ ان کو 5-6 کون سے بڑے ایشوز ہیں جو ہرٹ کرتے ہیں؟ اتنی یونیورسٹیز ہیں پاکستان کے اندر, نو امپیریکل ڈیٹا, نو اسٹارٹ, نو اسٹڈی, نو فگرز. واٹ ٹرگرز دا پولیس؟ وائی ڈو دے ایکٹ دا وے دے ڈو؟ ہم اوپر سے چڑھائی کر دیں گے, ہم سینہ پھاڑ دیں گے, ہم روٹ کاز میں نہیں جائیں گے, ہم جانا بھی نہیں چاہتے. اور اس وقت لٹرلی یہی ایک ٹاسک ملا ہوا ہے. صبح اٹھ کے میرا پرپز اور کچھ نہیں ہے, میں نے پٹواریوں کی بےزتی کرنی ہے, انہوں نے اٹھ کے نہیں, میں نے پی ٹی آئی والوں کی بےزتی کرنی ہے. بس یہ ایک آپ کو ٹاسک ملے میں, اس لیے آپ اس میں ایک سنگل ایجنڈا سے, چونکہ کوئی اور پرپز نہیں ہے نا یار لائف میں. واٹ از مائی پرپز؟ یہی پرپز ہے کہ میں ٹویٹ کروں اور میری پارٹی کے 600 اور اکاؤنٹ جو اس کو ری ٹویٹ کر کے لائک کر دیں, واہ یار واٹ رولنگ, یو آر آن فائر, لٹ پرو چھا گئے یار, مزہ آ گیا. آپ اسی میں خوش ہو گئے, آئی ہیڈ اے فروٹفل ڈے, 10 پیپل اکنالج مائی ایگزسٹنس, بٹ واٹ لائف آر یو لیونگ؟ سن رہے ہو نا فرحان ورک, سن رہے ہو نا, غلط بات تھی, یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. کوئی بھی جنرلی, کوئی بھی, آئی جسٹ پلیڈ الونگ, وہ میرے دوست ہیں تو میں اس لیے کر سکتا ہوں, وہ میرے بڑے دوست ہیں, میرے ساتھ ٹویٹر پہ ان کی کافی ہے. یہ ہم سوچیں بھائی یوتھ یہ کیا کرے. اگین میں اس وقت ان حالات میں جس پوزیشن میں ہوں, بیکاز آئی ایم ناٹ ان اینی پوزیشن آف پاور, اینڈ اگین آئی سیڈ آئی ایم ناٹ اے لائف کوچ, انڈیویجول پرسوٹس ہی لوگوں کو آپ ایڈوائز کر سکتے ہو نا یار. تو یہ پوڈ کاسٹ اسپیشلی سنیں گے لوگ یونیورسٹیز, اچھی یونیورسٹیز میں جو ہیں, مطلب سبھی سنیں گے, لیکن دوز ان پرٹیکولر آئی تھنک ول لسن ٹو دس. تو جی اگر کوئی یونیورسٹی میں ہے, اگر آپ اسٹارٹ اپ کی بات کر رہے ہیں, تھنگز لائک سویول اور ایئر لفٹ ڈو فل اے گیپ ان پبلک ٹرانسپورٹیشن, کہ یار پبلک ٹرانسپورٹیشن تو پورے ملک ہی نہیں فکس کر سکتے, بٹ چلیں ایک گیپ فل کر رہے ہیں, دیر از سم سوشل گڈ ٹو اٹ. سو یہ جو طبقہ ہے, از دیر اینی تھنگ پرٹیکولر دے شوڈ ڈو؟ ابھی جی آئی کے گیا, میں کہا جی کیا کر رہے ہیں؟ جی میکینیکل انجینئرنگ کر رہے ہیں, 4-5 بچے مجھے ہوسٹ لینے آئے. میں نے کہا جی پھر باہر جانا ہوگا, یہاں تو کچھ نہیں. کہتے نہیں جی یہاں پہ ہے نسلے کا پلانٹ ہے, یہ ہے وہ ہے. میں نے کہا وہاں پہ کیا نوکری؟ کہتے جی سپروائزر. میں نے کہا نہیں, اگر دل چاہ رہا ہو نوکری میں کچھ تخلیق کرنے کا, کچھ نیا بنانے کا, کوئی نیا ماڈل, اگلے سال فون کا نیا ماڈل آتا ہے, مشینوں کا آتا ہے, ٹربائن کا بھی آتا ہے. کہتے نہیں وہ تو کچھ نہیں, یہاں پہ ایسا سپروائزر لگے رہیں گے ہم. میں نے کہا یعنی کہ آپ کی ووکیشنل ٹریننگ شروع ہوتی رک جائے گی؟ یہ مشین کیسے آن آف ہوتی, یہ سیکھتے رہیں گے آپ 40 سال تک؟ تو بھائی یہ اتنے تھوک کے حساب سے انجینئر پیدا ہو رہے ہیں, کہاں جائیں گے؟ جو کہ آن لائن, تو کہ جی میں ڈاکٹر ہوں, میں ہاسپٹل ہوں, میں لائر ہوں, میں کورٹ پہ ہوں, میں انجینئر ہوں, میں بے روزگار ہوں. ایونچولی ہماری صلاحیت کیا ہے کہ جب سی پیک بن جائے تو ایک ٹول پلازا پہ بیٹھ کے اس کا وہ ٹیکس لے لیں, دوسرا پٹرول پمپ کھول لیں, تیسرا اس پٹرول پمپ پہ ایک سلیکٹ بھی کھول لیں, چوتھا وہاں پہ آس پاس کوئی 6-10 کمروں کا موٹل ہوٹل کھول لیں. ہم ایک سروس اکانومی ہے, ہم پٹرول بھرتے بھرتے اور یہ کھانے اور ہاسپٹیلٹی کھلاتے کھلاتے پیسے کما سکتے ہیں. ہم نے خود سی پیک سے بھی کیا کرنا ہے, اور سی پیک کے لیے آج تک مجھے بتائیں سی پیک ریلیٹڈ کوئی ایک پراپر کورس, دیز آر دا کائنڈ آف انجینئرز وی نیڈ آن دس اینڈ دس فیز, اور پھر اس فیز میں ہمیں یہ چاہیے ہوگا, کیا اسٹڈی ہے اس مارکیٹ کی, کیا وانٹ اس مارکیٹ کی, کیا نیڈ ہے اس مارکیٹ کی. چائنیز لینگویج تو سکھائی جا رہی ہے آئی تھنک, بس وہی تاکہ سمجھ میں آئے نا کہ وہ جو گالی دے رہے ہیں اس کے معنی کیا ہیں کھلے لفظوں میں.
نہیں یار شادی بھی تو ہو سکتی ہے کسی چینی سے, سمجھ میں آئے آپ کے, یہ بھی تو ہو سکتا ہے, یہ بھی تو پرسنل فائدہ بھی تو ہو سکتا ہے. کو بیاہ کے لے کے گئے تھے ان کا کیا حال ہوا ان لڑکیوں کا؟ مجھے نہیں, وہ آ کے آپس خودکشیاں کر رہی ہیں. ریئلی؟ جو شادی کے بہانے گئی تھیں وہاں پہ بک کے ملس ہوتی رہی, ریپ ہوتی رہی, آرٹیکلس نہیں پڑھتے آپ. مگر خیر چائنا کے بارے میں کہاں ہماری حکومت بات کرنے کی کوئی ہمت رکھتی ہے, نہ ان کو ویگر کا پتہ ہے, نہ ان کو اپنے پاکستانیوں کا پتہ ہے جو گئے, جن پہ کیس کیا تھا, پورا گینگ پکڑا تھا, جو 600 لڑکیاں لے گیا تھا, وہ کیس بھی واپس لے لیا آپ کی حکومت نے. یہ تو ہمارا وجود ہے. وہ سعودی عرب کچھ کہہ دے تو ہم ڈر جاتے ہیں, ویسے ہم نے جا کے کشمیر آزاد کرانا ہے. نو کنوکشن ایٹ آل یار, کیا بات کرتے ہیں. آخری ایک بات یار جو رہ گئی نا پورے اس میں, چونکہ ججمنٹ پہ بات نہیں ہوئی, جو اب ہونا چاہیے تھا مستقبل میں اور جو ہوگا, ریفرنس میں کچھ نہیں ہونے والا وقار احمد صاحب کا, یہ میں آپ کو بتا دوں. بٹ دا چانس آف دس ڈسیزن بینگ اوور ٹرنڈ آر ویری ہائی ان اپیل. انفارچونیٹلی جج صاحب نے جو اپنا لکھا ہے پیراگراف 66, جس کی کوئی گنجائش نہیں بنتی, اس کی بنیادی گنجائش اس لیے بھی نہیں بنتی کہ ویری ریسنٹلی اونلی دس ایئر عمران علی زینب واقعے کا کیس پٹیشن ایک بندے نے فائل کی ہائی کورٹ میں, اسپیسیفکلی وین ہی واز گیون ڈیتھ سینٹینس بائی دا ATC, اور اس نے اپیل فائل کی کہ سر اس کو پبلک میں ٹنگایا جائے. اس میں لکھا گیا ہے باقاعدہ ججمنٹ کے اندر کہ یہ ہمارے قانون کے اندر گو کہ واٹ ہی ڈیڈ واز باربیرک, بٹ دس ول آلسو بی باربیرزم, این آر آرٹیکل ڈز ناٹ الاؤ دس. اور اس سے پہلے وچ دا لرنڈ جج شوڈ ہیو نون, ان 1994 سپریم کورٹ نسیم حسن شاہ جج صاحب سنگل بینچ ججمنٹ وچ از بائنڈنگ آن دا اسپیشل کورٹ بیکاز سپریم کورٹ کا آرڈر ہے, وہ اس کو ایٹ لینتھ ڈسکس کر چکے ہیں. اس وقت ایک آیا تھا ایٹ دیٹ ٹائم 1992 میں ایکسپیڈی ٹرائلز ایکٹ, وہی فاسٹ کورٹ ماڈل کورٹ کا سسٹم ہم بابر ہی انوینٹ کرتے رہتے ہیں. اس کا سیکشن 10 کہتا تھا دیٹ دا گورنمنٹ میں اسپیسیفائی ویئر اینڈ وین دا سینٹینس ہیز ٹو بی ایگزیکیوٹڈ. تو اس پہ کورٹس نے کہا کہ اس کی ورڈنگ سے لگتا ہے کہ اٹ کین آلسو بی ایگزیکیوٹڈ ایٹ دا ان اے پبلک پلیس بیکاز اٹس اپ ٹو دا گورنمنٹ ٹو ڈیسائڈ, تو یہ ڈسکریشن ہے. بٹ انہوں نے کہا کہ نو, بیکاز آف آرٹیکل 14 اٹ ول نیور بی انٹرپریٹڈ ٹو مین دیٹ دا گورنمنٹ از الاؤڈ ٹو ہینگ سمبڈی ان پبلک. سو دے آر آلریڈی اسپیسیفکلی ریگارڈنگ پبلک ہینگنگس اولڈ اینڈ ریسنٹ ججمنٹس وچ یو شوڈ بی اویئر آف. نو واٹ ڈوز دوز ورڈنگس سے اسپیسیفکلی وین یو آر ناٹ ایڈنگ دیٹ پیراگراف وتھ فردر لائنس کہ بیکاز دس از دا فرسٹ ٹائم سنگین غداری ڈیسائڈ ہو رہی ہے, چونکہ یہ پہلی بار ہے کہ جی ایک ٹریٹر آئین کو توڑنے کے لیے سزا یافتہ ہے, اس لیے ہمیں کوئی مثالی سزا دینی چاہیے کہ آئندہ کبھی یہ رپیٹ نہ ہو, چونکہ اس طرح کے بھی کوئی جملے نہیں ہیں. اور بس ایک چیز ہے کہ جی لاش کے ساتھ یہ حال کیا جائے. اٹ جسٹ شوز کہ جی جو جج ہے وہ تو ایک گرج رکھ کے بیٹھا ہے. اینڈ اف یو ریڈ دا ججمنٹ اٹ کمز آؤٹ آف نو ویئر. 65 پیراگرافس میک سینس, لاجک ون بائی ون چیز جا رہی ہے اور پھر یہ آ جاتا ہے اینڈ یو آر لائک یہ کہاں سے آیا اور یہ کیوں آیا. سیلف ڈیفیٹنگ, اٹ مارز اٹ ایز ویل دا ریسٹ آف اٹ, اینڈ سمپل کہ اٹ از اے ونڈو اینڈ انسائڈ ان ٹو دا ججز مائنڈ دیٹ بیونڈ دا کال آف ڈیوٹی ہی ہاربرز نیگیٹو فیلنگس فار می, سو ہی کین ناٹ بی اے فیئر جج. سو اگر ان کی آپ فیئرنس نکال دیں اور نظر اکبر کا ڈسینٹنگ نوٹ نکال دیں تو پھر ایک چیز رہ جاتی ہے. سو دیز اے گڈ چانس کہ یا تو یہ سینٹینسنگ کے لیے دوبارہ کہ جو آرگیومنٹس آلریڈی اور جو ایویڈنس آلریڈی کورٹ کے سامنے ہے وہ ریکارڈ ہو چکا ہے, آپ دوبارہ ریمانڈ کریں, ٹھیک ہے, ود اے نیو بینچ, یا آپ دوبارہ ریٹرائل بھی کر سکتے ہیں. اب وہ تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ بھائی ٹگ آف وار میں کون کیا مورا کب چلتا ہے, بٹ دیٹ کوڈ ویری ویل ہیپن. اٹ جسٹ میکس, بٹ یہ جو اس وقت ہے نا ریفرنس فائل کر دیں یہ کر دیں, دس آلسو شوز شیئر انکمپٹنس ان دیٹ ٹو فرام دا آفس آف دا لا منسٹر اینڈ اٹارنی جنرل. واٹ ڈسگریس یار, کہ ایک بندے کو یہ کہنا ہے کہ ٹھیک ہے یار بائس ہے, بائس از ون تھنگ, مینٹلی انکیپیبل. کھوسا کے خلاف تو آئی تھنک جس کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے, جو اسپیشل کورٹ بینچ پہ تھے بھی نہیں, ان کے خلاف تو ہیش ٹیگز بھی ٹرینڈ کیے گئے. یار نہیں, خان صاحب نے بھی 20-25 دن پہلے کہا تھا یہ ایکسٹینشن والے معاملے پہ, تو کھوسا صاحب از اے ویری فائن جورسٹ, مگر دین اگین خان صاحب. سو یار مجھے آپ یہ بتاؤ نا کہ وین یو کین ناٹ ایون ٹیک دا ورڈ آف یور پرائم منسٹر سیریسلی, ناٹ بیکاز ہی ٹیلز اے لاٹ آف جوکس, از بیکاز دیر از نو گارنٹی دیٹ ہی ول ناٹ گو بیک آن اٹ بیکاز دیر سو مینی تھنگس. کیا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ ایک لیڈر کی پہچان ہوتی ہے یو ٹرن دینا جبران. سو ابھی تو بھائی اپنے میں ملک کے نوجوانوں کو یہی کہوں گا سب کو کہ پیشنٹ ہوں پازیٹیو ہونے کے لیے, پہلے صبر رکھیں اور اس چیز کو ذہن میں لے کے آئیں کہ جو پاکستان آپ بنانا چاہتے ہیں اس میں ابھی تھوڑا وقت ہے اور وہ راتوں رات نہیں بنے گا. اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ چونکہ وسائل بہت کم ہیں اور کھانے والے بہت زیادہ ہیں, تو یہ بہت قدرتی عمل ہوگا کہ لڑائی جھگڑے ہوں گے, مارا ماری ہوگی, کلیشز ہوں گے, سٹریسڈ اکانومی ہوگی, پولیٹیکل ٹرموائل بھی ہوگا,
بٹ یہ قدرتی ہے. یہ کسی بھی گھر میں کتنا بھی بہن بھائی پیار کرتے ہو نا, روٹی آتی ہے اور دس کھانے والے ہیں تو لڑیں گے, غصہ بھی آئے گا, گالیاں بھی دیں گے, بٹ یہ نہ بھولیں کہ آپ لوگ آپس میں سارے بہن بھائی ہیں, یہ قوم ہے اور آپ نے سب نے ایک ساتھ اس کو لے کے چلنا ہے. اور ضروری یقینی طور پہ یہ ہے کہ آج اگر آپ پہ بھی کوئی مصیبت آ گئی ہے, کل تک نہیں تھی چونکہ حالات اتنے بگڑ گئے اکانومی کے اور باقی مسئلے کے, تو خدا را اپنے آپ کو اس صف میں مت ڈالیے جو کہ 60-70 سال سے سفر کر رہا ہے. سڈنلی اپنے آپ کو اس سے بھی بڑا مسکین اور شہید اور کا کہتے ہیں وکٹم نہ ثابت کیجیے گا. کچھ علاقوں کے, کچھ نوجوانوں کے, کچھ اس ملک میں رہنے والوں کے مسئلے بہت پرانے اور بہت سنگین ہیں, اور ان کو اچھی اکانومی کے ٹائم پہ بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا. جب آپ مشرف کی اس ببل اکانومی کے جو پوری کی پوری امریکن ڈالر سے سبسڈائز تھی, تب بھی گیس نہیں تھی بلوچستان میں, تب بھی اسکول نہیں تھا بلوچستان میں, تب بھی اسپتال نہیں تھا بلوچستان میں, تب بھی ایف سی آر تھا فاٹا کے اندر, تب بھی ان کے پاس کوئی بنیادی حقوق نہیں تھے, تب بھی رسوا تھے گلگت بلتستان والے, آج بھی رسوائیں گلگت بلتستان والے. صرف چھٹیاں گزارنا کسی جگہ پہ سستا ہو اس لیے ہم نے اس کو ملکی حدود میں رکھا ہوا ہے, ورنہ اور دیا کیا ہے. گلگت سستا پڑتا ہے سوئٹزرلینڈ سے, تو ہم نے کہا غریب میں رکھ لیتے ہیں, ورنہ وہ بھی پوچھتے ہوں گے نا یار کہ ہالیڈے اسپاٹ کے علاوہ کیا ہے ہم تمہارے لیے. کلیریفائی تو کر نہیں پا رہے ہو صبح ہے کہ نہیں ہے. جب کوئی پروٹیسٹ نکالے دو منٹ نہیں لگاتے ہمیں اینٹی سیٹ ثابت کر دیتے ہو, ہمارے بندوں کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیتے ہو یا بین کر دیتے ہو. جا کے لسٹ دیکھو اتنے سے گلگت سے کتنی بین تنظیمیں نکلی ہیں. مذاق ہے, ہر ایک کو بین کرو بین کرو بین کرو بین کرو بین کرو. اور یہ ہے چیزیں بھائی, یہ آلسو دسمبر کا مہینہ ہے. آئی سو سم ٹویٹس, یو کانٹ گو تھرو دسمبر وداؤٹ ریممبرنگ اے پی ایس, بٹ فار سم ریزن آئی فیل لائک اس سال اتنا نہیں ڈسکس ہوا. اینڈ یو آلسو ہیڈ اے انٹرسٹنگ ٹیک اباؤٹ ہاؤ وی ریممبرنگ اور ہاؤ وی چوز ٹو ریممبر اے نیشنل ٹریجڈی. اے پی ایس کے بہت سے والدین ہیں جو مطمئن نہیں ہیں, تو پھر آپ اور میں کیوں ہو سکتے ہیں؟ نہ ضرب عزب نے ان کو مطمئن کیا ہے, نہ جو پتہ نہیں کتنے کو ٹانگ دیا اور کیسے ٹانگ دیا انہوں نے ان کو مطمئن کیا, نہ آرمی چیف کے بتیرے وزٹس نے ان کو مطمئن کیا, نہ خان صاحب کے وعدوں نے ان کو مطمئن کیا. 3.5 سال ان کو لگ گئے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دو. 4 سال ہونے والے ہیں, کچھ بیسک بنیادی سوال ہیں آج تک جن کا آنسر نہیں دیا گیا, کیونکہ سب کچھ نیشنل انٹرسٹ اینڈ دس اینڈ دیٹ. اور جب حد سے زیادہ آپ کا فکسیشن ہو نا کہ مجھے 3 سال کی 5 سال کی 6 سال کے بچے مرے ان کو شہید بناؤ اور یہ سونیا بناؤ کہ کون دروازے کے آگے آگے کھڑا ہو گیا, کون مجھے بچانے کے لیے میرے اوپر لیٹ گیا, یہ کون خبریں لکھا تھا بھائی, یہ فوکلور. آپ کو کیا پتا اس 6-7 سال کے بچے کے ذہن میں کیا تھا؟ وہ ٹراماٹائز ہو کے تو نہیں کھڑا ہو گیا تھا دروازے کے آگے یوں کہ وہ فریز ہو گیا تھا ڈر کے مارے, وہ ہل نہیں پا رہا تھا؟ آپ نے کہا نہیں وہ تو ہی مین تھا جی, کھڑا ہو گیا تھا سب کو بچانے کے لیے. واٹ کائنڈ آف نان سینس وی ہیو سولڈ. ڈو وی پٹ آر سیلوز ان پلیس آف این 8-year-old اینڈ اے 9-year-old وین ٹیررسٹ آر دیئر وتھ گنز بلیزنگ, اور ہم کہہ رہے ہیں اس کا رابن ہوڈ موومنٹ تھا, وہ بیٹ مین بن گیا تھا, اور ہم اپنے آپ کو پیسیفائی کرتے ہیں؟ یا شرم نہیں آتی ہم کتنے حقیر لوگ ہیں یار, کتنے غلیظ لوگ ہیں ہم, کہ اس بچے کے کیا تاثرات ہوں گے اس وقت, اور ہم اپنے آپ کو پیسیفائی کرنے کے لیے کہ ہمارے قوم کا ہر ایک بچہ سولجر ہے, وہ بھی ایک نئے کام پہ لڑ کے مرا ہے جی, ڈر کے نہیں مرا, رو کے نہیں مرا, تڑپ کے نہیں مرا, امی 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 کہہ کے نہیں مرا تھا وہ, وہ جی لڑ کے مرا تھا. کیوں؟ آپ کو یاد ہے انہوں نے, یہ آج ریکارڈ پہ بات کہہ رہا ہوں, مس قاضی پرنسپل اے پی ایس, جن کے بارے میں کہا گیا کہ جی وہ پتہ نہیں کہاں بلڈنگ پہ آ کے کھڑی ہوگی اور گرینیڈ اڑ گیا, اور میں نے بھی سنی جب یہ بات تو مجھے پاس یہ نیریٹو تھا, اینڈ آئی کوٹڈ دیٹ آن ٹیلی ویژن. And at that time, we were protesting outside Lal Masjid. I got a call from her son. اور اس نے کہا خدا کے واسطے جو بکواس کی جا رہی ہے یہ آپ ریپیٹ کرنا بند کر دیں. This is not how my mother's body was found. This is not how she was killed. This is all being created folklore just to build a big narrative. ہر سگا سن تیسرے ڈے مجھے اس نے کال کی ہے کہ میں نے جا کے اپنی ماں کی لاش ریکور کی, مجھے پتا ہے کہاں پڑی تھی اور کس حالت میں پڑی ہوئی تھی, اور یہ کیا فساڈ اسٹوری دے رہے ہیں. بہت کچھ لوگوں کو نہیں پتا ہوتا, مسنگ پرسن کی لسٹ میں شامل ہو گئے اے پی ایس سے کچھ والدین پروٹیسٹ کرنے کے چکر میں, یہ پتا ہے آپ کو؟ پی ٹی ایم پہ جنہوں نے اسپیچ کی تھی, وہ بھائی جان پی ٹی ایم تو بہت بعد کی بات ہے, اس سے بہت پہلے غائب ہو گئے تھے, یہ تو پی ٹی ایم تو بہت بعد میں آیا نا. اگین ہم کھل کے کیا لاجک ہے جوڈیشل کمیشن رجسٹر کرنا اے پی ایس کے اوپر, کہ نیوکلیئر فیسلٹی پہ حملہ ہوا تھا, کیا چھاونی کے اندر حملہ ہوا تھا, اسکول تھا نا, کنٹونمنٹ تھا بٹ اسکول تھا جس میں عام لوگ کے بچے بھی پڑھ رہے تھے,
کیوں آپ ریزسٹ کر رہے تھے, کیوں آپ نے نہیں کرنے دیا؟ یار جب حقیقت چھپاتے ہیں تو افواہیں جنم لیتی ہیں. تو کچھ ہوں گے والدین جن کو یہ سٹوری پیسیفائی کر گئی ہوگی کہ ہمارا بیٹا شہید تھا, گڈ فار دیم, بٹ دے آر سم ہو آر ناٹ, کہ ہم نے اس لیے اپنے بیٹے کو اسکول نہیں بھیجا تھا کہ وہ آپ کے محاذ پہ جا کے لڑکے آئے گا. آپ نے زبردستی ایسے حالات کریٹ کیے ہوئے تھے کہ وہ وہاں گیا اینڈ ہی ہیڈ نو ادر آپشن بٹ ٹو ڈائی دیٹ ڈے. نیم می ون کیڈ, یار امیجن اے نیم می ون کیڈ فرام اے پی ایس جو کہہ رہا ہوگا نہیں نہیں آپ جاؤ میں یہاں رکوں گا. گیو اینی کیڈ این آپشن ایٹ دیٹ ایج. آئی مین وی ڈونٹ نو, لیکن آپ جو نیریٹو کی بات کر رہے ہیں ایون فرام اے نیشنل پرسپیکٹیو, ہم نے ڈراما کی بات کریں, بلینکٹ نیریٹو تو دیا نا, ڈیڈ وی اکاؤنٹ فار ایون ون چائلڈ ہو مائٹ بی اسکیئرڈ ایٹ دیٹ ٹائم؟ سب کو ہم نے کہا, سب کو ہم نے کہا کہ جی شہید ہیں, جی یہ ہیں, جی وہ ہیں. جی بھائی ایک وہ بچہ ہے اعتزاز ہنگو کا, وہ بھی 14 سال کا تھا, مگر اس کی کیا ہسٹری تھی؟ وہ مرنے سے سال پہلے سے کہتا تھا کہ جب خود کش آئے گا تو میں بتاؤں گا, چونکہ اس کو وزن پہ لوگ خود کش کہتے تھے. اور ہنگو از ناٹ پشاور, ہنگو نے جتنا سیکٹیرین وارفیئر دیکھا ہے, ہنگو نے کھڑے ہو کے طالبان سے جتنا ٹائم مقابلہ کیا ہے, جتنی وہاں پہ پہاڑی ٹو پہاڑی فائرنگ ہوئی ہے, جتنے ان کے نوجوان ملٹرائزڈ ہیں اس چیز کے اندر, وہاں کا 14 سال کا بچہ عام 14 سال کا بچہ نہیں ہوتا. وہ بچہ نہیں ہوتا جو کہ ایک بہت ہی کمفرٹیبل اے پی ایس کے کلوز باؤنڈری میں کنٹونمنٹ میں پڑ رہا ہوتا ہے. وہاں کا بچہ 14 سال کے اندر کلیشن لوڈ کر کے میگزین بڑے بھائی کو دے رہا تھا ایک ٹائم کے اوپر جب وہ لڑ رہے تھے طالبان سے. پھر وہاں بھی جا کے ہنگو سے ذرا بات کرے, اس کے خاندان سے تو ملے, پوچھے تو وہاں پہ کیا حالات ہے, کیا ڈفرینٹ تھے. چائلڈ سولجرز ہیں دنیا میں بھائی, وہ افریقہ میں بھی ریز ہوئے ہیں, 8-9 سال کے بچے میسیکر کرتے پھرتے تھے کلیشن اٹھا کے, وہ ہوتے ہیں. بٹ دیز ور ناٹ دوز کڈز. ہوں گے ان میں ڈیفینیٹلی یار جنہوں نے کوئی فیصلہ اس وقت ایسا لیا ہو, جس کو آپ بہادری کہنا چاہیں, کچھ بھی کہنا چاہیں, بٹ انفیئر ٹو پٹ دیم ان دیٹ پوزیشن, ایبسولوٹلی, اینڈ انفیئر ٹو ڈیمانڈ دیٹ فرام ایوری چائلڈ ان پاکستان دین, کہ یار آپ نیریٹو اگر یہ دے رہے ہیں تو ہر بچے کو اب پھر وہ اسکول جا رہے تو وہ جنگ پہ جا رہے. سو ایوری کڈ ہو گوز ٹو اسکول تھنکنگ کہ یار میرے ساتھ بھی ہو سکتا ہے اور ہوگا تو میں یہ کروں گا, آئی تھنک وی جو آپ مینٹل ہیلتھ ٹراما کی بات کر رہے تھے, وی ڈونٹ اکاؤنٹ فار دیٹ. وی ڈونٹ اکاؤنٹ کہ جب اے پی ایس کا واقعہ آپ نے ایئر کیا, تصویریں دکھائیں, نیشنل امپیکٹ اس پہ, ایز این اڈلٹ آئی واز بروکن ٹو سی آل آف دیٹ. تو ایک جو بچہ ہے اس پہ کیا امپیکٹ ہوا ہوگا, اور وہ جنریشن جب گرو ہوگی تو وہ کس نیریٹو, کس بلیفس, کس ٹراما کے ساتھ ہوگی, یہ تو وی آر ناٹ ایون ہیونگ اے ڈسکشن اباؤٹ دیٹ. بھائی یار فیکٹرز اور انڈیکیٹرز اچھے نہیں ہیں. آپ ہیلتھ دیکھ لیجئے, آج کے بچے کی صحت, آج کے بچے کی تعلیم, آج کے بچے کا سیاسی شعور, آج کے بچے کی سیاسی تربیت, آج کے بچے کا ایکسپوجر, یہ کیا ہے یہ جو آپ نے ہر ایک کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے؟ آپ ایف آئی اے سائبر کرائم کراچی جائیں, آپ کو وکٹمز بیٹھے نظر آئیں گے جن کی تصویریں نیوڈز چلی گئی ہیں واٹس ایپ پہ, سامنے والا بلیک میل کر رہا ہے. بچی کی عمر پوچھو, بیٹا کتنے سال؟ آئی ایم 9. فائیو ڈیز اگو کی بات بتا رہا ہوں آپ کو, ارلی دس ویک ایف آئی اے پرسنلی. پہلے 16 سال کی ملی مجھے وہاں, پھر 14 سال کی ملی, پھر ایک 9 سال کی بچی واٹس ایپ پہ بیوکو بنا کے فل نیوڈز لیے ہوئے ہیں, اس پہ پھر بلیک میل چل رہی ہے. بھائی بندہ سعودی عرب بیٹھا ہوا ہے یہ کام کر رہا ہے, بھائی کدھر جا رہا ہے معاشرہ؟ مجھے ایک اسکول بتا دو, تم چھوڑو یار کہ بڑے مسئلے مسائل, مجھے ایک پوش اسکول بتاؤ. ہوئی ہے گرامر لائسنس وغیرہ کراتے ہیں ٹریننگ, خدا نہ خاصہ جتنے بھی پیوبرٹی کے بعد پاگل ہو رہے ہیں اور آپس سے باہر ہو رہے ہیں, وہ اس کے اوپر ایک دوسرے کو اپنی تصویریں نہ بھیجیں گندی گندی پیار محبت کے چکر کے اندر. ریونج پون از دا نیو فیڈ بھائی. اگر ایون دو لوگ ایک دوسرے کو ٹرسٹ کرتے ہیں, یو کانٹ ٹرسٹ دی ایپ, یو کانٹ ٹرسٹ دا نیٹورک, آپ کا موبائل چوری ہو سکتا ہے. یو کین ناٹ ٹرسٹ اینی ون. یس اٹ از ایگزیکٹلی لائک ڈرائیونگ اے کار آن دا روڈ. You don't trust anyone. You assume that everybody is an incompetent driver and despite their best wishes, they can hurt you. I agree with you. I agree with you. But even if the person does not leak it, there are thousands of other avenues. مجھے کہا بات بتائیے بھائی. Again, میں آپ سے بات کہوں گا, یہ چیز
اگر آپ اسی بیسس پہ چلتے رہیں گے اور اسی بیسس پہ تو مانگتے ہیں کہ جو لوگ پھر اینڈ میں ریونج پون کرتے ہیں, جی بریک اپ ہو گیا تو یہ ویڈیو ڈال دو, وہ تصویر ڈال دو, یہ انٹرمیٹ لیک کر دو, بلیک میل کر دو, یہ وہی ہوتے ہیں نا, پیار نہیں ہے, بھروسہ نہیں ہے, یو ڈونٹ ٹرسٹ می, آئی ڈو سو مچ فار یو, مجھے نہیں دکھاؤ گی. یار یہ ہم کو انجان ہے ان کنورزیشن سے, لیٹس ہیو این اوپن ڈسکشن نا. وہ کو لبرل ہو گئے ہیں, کسی صدی ہے, کھل کے بات کرو. کوئی ہے تربیت اس بارے میں؟ 11 سال کی بچیاں, 12 سال کی بچیاں, 13 سال کی بچیاں, 14 سال کی بچیاں سینڈنگ دی نیوڈز اوور ٹو دیئر بوائے فرینڈز. یار ایک بنیادی چیز ہے شہزاد صاحب, ہم اکثر نہیں سمجھتے, میں شاید تھوڑا ان معاملوں میں دیسی آدمی ہوں, غلط ہے, میں اس بات پہ, میں جب پلا پڑا ہوا نا, میں 6ویں 7ویں جماعت میں تھا, پاکستان کا ٹاپ شو تھا اینک والا جن, ہم وہ دیکھتے تھے. میرے 4-5 سال بعد جو 5ویں جماعت کا بچہ تھا وہ فرینڈز دیکھ رہا تھا, دیٹ واز اے ٹاپ تھنگ. اس کے بعد 4-5 سال بعد, یعنی کہ مجھ سے جو 8 سال چھوٹا تھا, جب وہ 5ویں جماعت میں تھا نا, وہ او سی دیکھ رہا تھا. بائی دا ٹائم وہ او سی دیکھ رہا تھا, اٹ واز نیسسری ٹو ہیو اے گرل فرینڈ, اٹ واز نیسسری ٹو ہیو این افیئر, دیٹ واز پارٹ آف بینگ کول. دیٹ ڈیفینیشن آف واٹ از کول, دا ڈیفینیشن آف واٹ از ٹرینڈی, دا ڈیفینیشن آف واٹ سپوز ٹو بی ڈن اینڈ ناٹ ڈن ان اسکول چینجڈ ایوری فیو ایئرز ود آل دیز شوز اینڈ دیز انفلوئنسز. آج شوز گڈ اور بیڈ, آج دیز انفلوئنسز گڈ اور بیڈ, وہ بات نہیں کر رہا. ایکسپوجر سے ایکسٹریملی سیکشولائز سوسائٹی ہے, حد سے زیادہ. مجھے کہا ایک بات بتاؤ یار, جن کو ہم آج آئٹم نمبر کہہ دیتے ہیں اور وہ ہر وقت ٹیلی ویژن پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں, مجھے یاد ہے 92-93 میں یہ وہ گانے تھے جس پہ امی ابو فارورڈ کرتے تھے فلم, کہ چھوٹے کپڑوں میں آنٹی ناچ رہی ہیں, یہ فارورڈ کر دیجئے گانا. آج آپ کا 9XM 8XM ہے ہی وہ, مطلب کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 10-11 سال کے بچے کو نہیں پتا کہ شیلا کی جوانی کیا ہوتی ہے. بٹ آن دا فلپ سائڈ جبران, ہمارے پاکستان کی ہسٹری میں چائلڈ میرجز ہمیشہ سے ہو رہی ہیں, دیٹس آلسو پارٹ آف سیکشولائزنگ چلڈرن. دیٹ از, میں آپ سے دوسری بات کر رہا ہوں میرے بھائی, میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ جب آپ سیکشولائزنگ ہیو اور ہیو ناٹ کے چکر میں بھی دے دیتے ہو, دا یہ, اور میں مورل پولیسنگ کی بات نہیں کر رہا. ایک بندہ جو 14-15 سال یہ کہ اسی بھی عمر سے پہلے بالکل سیکشولائز ہو چکا ہے, تو اس کے پاس یہ ٹولس وغیرہ بھی آ گئے ہیں ایزی ایکسیس کرنے کے لیے, دیٹ سائیکل ول گو آٹومیٹکلی. اب آپ اس کو بولے کہ نہیں جی فریڈم آف اسپیچ اینڈ کنٹرولنگ ان دس اینڈ دیٹ, تو یار ہیومن سائنس بھی کوئی چیز ہے. آئی تھنک واٹ یو ریئلی سیئنگ از یو ہیو گیون دی چلڈرن ا گن وداؤٹ اینی ٹریننگ, سو دے ول شوٹ دیم سیلوز اور ایچ ادر, بیکاز وہ آپ نے چیز تو دے دی ہے بٹ آپ نے کچھ آگے پیچھے بتایا نہیں. کچھ چیزیں ہوں گی, لوگ سیکھیں گے, لوگ غلطیاں بھی کریں گے, بٹ لائک اے سیڈ, یہ جو چیزیں ہیں نا, پاسنگ یور پرسنل تھنگس ٹو سمبڈی ایلس, یہ لائف آلٹرنگ ہوتی ہیں, یہ ڈیویسٹیٹنگ ہوتی ہیں, پیپل ڈونٹ ایور کم آؤٹ آف دیز ٹراماز. بٹ لک ایٹ, جب ہم پاور ڈائنامکس کی بات کرتے ہیں, پاکستان ہے اس میں سیکس ایجوکیشن کو سمجھتے ہیں لوگ کے سیکس کرنا سکھائیں گے, اینڈ وی بوتھ نو واٹ لابی از اگینسٹ اینی سارٹ آف ایون ڈسکشن, لیٹ الون سیکس ایجوکیشن. بچوں کو یہ سکھانا کہ جی آپ کی پرائیویٹ چیز پرائیویٹ ہے, اگر کوئی اڈلٹ ان کو ٹچ کرتا ہے یا کوئی اڈلٹ آپ سے کہتا ہے, دیٹس اے پرابلم. اتنی سی بھی بات کرنا اس ملک میں, جو بات کر رہا ہے وہ غلط سمجھا جائے گا. ٹو ایون ہیو دیٹ ڈسکشن یار, کہ چلڈرن شوڈ بی اویئر آف دیئر پرائیویٹ پارٹس اینڈ ناٹ لیٹ انادر اڈلٹ, اینڈ اف انادر اڈلٹ ٹرائز دے کین ٹیل دیئر پیرنٹس کمفرٹیبلی. بھائی اس کو آپ چھوڑ دیجئے, دیکھیے تمام چائلڈ میرجز فورس نہیں ہوتی, پیوبرٹی کے بعد پیپل ڈیولپ ایموشنز وٹ ایور جینڈر, پاور ڈائنامک ہے نا, نہیں اس کی بات نہیں کر رہا, بات مکمل ہونے دیجیے. وٹ ایور دا جنڈر اینڈ اورینٹیشن از, بندہ اپنے اپنے سینٹیمنٹس ڈیولپ کرنا شروع کر دیتا ہے. ا لاٹ آف چائلڈ میرجز آر لیورڈ کنسنٹ, میں تم سے پیار کرتا ہوں, میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں, ہم ساتھ رہیں گے. کافی لڑکیاں چھوٹی عمر کے بھاگ بھی جاتی ہیں, 14-15 سال مائنرز کانٹ گیو کنسنٹ. ایگزیکٹلی, دیٹ از دا پوائنٹ, کہ دے آر ناٹ ان اے پوزیشن ٹو گیو کنسینٹ. تو ایون اگر میں آپ سے وہ بات کر رہا ہوں, آپ ان کی بات کرو جن کے پاس آپشن نہیں تھا, ان کو بند کمرے میں فورس کر کے شادی کر دی. میں بات کر رہا ہوں اپنی ان بچیوں سے اور بچوں سے جن کو لگ رہا ہے کہ وہ جو کر رہے ہیں وہ کنسینٹ سے کر رہے ہیں, جن کو لگ رہا ہے کہ ان پہ کچھ فورس نہیں کیا جا رہا, جن کو لگ رہا ہے اس میں ان کی رضامندی اور فری ول شامل ہے. یو آر ناٹ ڈوئنگ دا رائٹ تھنگ بھائی, دس ول کم اینڈ ہرٹ یو, بیکاز یو کین ناٹ ٹرسٹ اینی بڈی, اسپیشلی ناٹ ٹیکنالوجی وتھ دیز تھنگس. اور تو میں ان کے لیے بات کر رہا ہوں کہ جو آلریڈی اتنے اویئر ہیں نا, اس کو دیکھ کے ان چیزوں کے لیے استعمال کر رہے ہیں, یار خدا را وہ رحم کر دیں. بیکاز لٹرلی میں کہ سیڈ, میک ون ٹرپ ٹو ایف آئی اے سائبر کرائم, اور ایک دن آپ بیٹھیں اینڈ جسٹ سی دا ایج گروپس,
اینڈ جسٹ سی دا ڈیموگرافک, اور ساری بچیاں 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 بچیاں, لڑکیاں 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 لڑکیاں, عورتیں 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 عورتیں, جس بھی لڑکے کو دے رہے وہ کتنا بھی اچھا بوائے فرینڈ ہے, کل کو اس کا کچھ نہیں بگڑنا. اس معاشرے میں انفارچونیٹلی جب تک یہ پراپرلی نہیں سمجھ پاتا کہ مرد اور عورتوں کے حقوق کیا ہوتے ہیں, تب تک میں ان سے پاکستان سے ریکویسٹ کر رہا ہوں, بھائی آپ پیار کریں, آپ محبت کریں, آپ شادی کریں, آپ نہ کریں, آپ کا ریلیشن شپ کیا نہیں ہے, میرا وہ چیز نہیں ہے. جس طرح میں آپ کو بولوں گا یار ہیروئن کا انجیکشن نہ لگاؤ, میں آپ کو بولوں گا ڈونٹ کیو ان ٹو دس, اینڈ اف سم بڈی از فورسنگ یو ٹو گیٹ سچ پکچرز کنسیڈر اٹ این ایموشنلی ابیوزو ریلیشن شپ. صحیح ہے. میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ آل دا مائنرز ا لاٹ آف ٹائم اڈلٹس جو ہیں وہ ان کو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ یار یو آر ڈفرنٹ, یو آر ناٹ لائک ادر گرلس, تم باقی 14 سال کی بچوں کی, یو آر سچ, یو آر سو اولڈ, یہ وہ, آئی لائک یو بیکاز یو آر سو میچور. ایسی باتوں میں نہ آئیں. اگر آپ 14-15 سال کی ہیں اور کوئی آنیسٹلی کوئی بھی 30-25 اور وٹ ایور اڈلٹ از ٹاکنگ ٹو یو ایز اے فرینڈ ایون, دیٹس اے پرابلم. انلیس کوئی لائک اوکے اسکول کاؤنسلر سچویشن از, جی رینڈم میرا کوئی انٹرنیٹ پہ دوست ہے, میری عمر 14 سال ہے, اس کی عمر 30 سال ہے, نہیں. شور آل مین مائٹ ناٹ بی پریڈیٹرز, بٹ اٹس اے پرابلم یار. وائی لائک آئی ایم 30, آئی ایم ناٹ گونٹ بی فرینڈز وتھ سمبڈی ہوز 14. Like, you can at best be mentor ke mahine mein ek bar aake advice le lo beta yaar, koi aake ji main fan hu, okay thank you so much, okay kabhi ye bhi aa jati hai yaar I'm struggling with this, acha ye idhar dekh lo, isko ye dekh lo, that's it. Phone kar rahe hain, baat kar rahe hain, acha number, ye matlab main pagal hu, mera dimag kharab hai, like hang out, why would I hang out with a 14 year old, like I'm not chai coffee pi rahe kya yaar, it just that's don't even be friends with. Like I said, ہم جب بات کرتے ہیں نا کہ وہ جو 30 سال کا جو ہینگ آؤٹ کر رہا ہے 14 سال کی بچی کے ساتھ, اب اس کو تو پولیس پکڑے گی. اب پولیس اگر نہیں پکڑے گی یا قانون صحیح نہیں ہے یا عدالتیں صحیح کام نہیں کریں, ٹو مینی اس اینڈ بٹس, بٹ ایٹ لیسٹ اف اینی آف دوز 14 ایئر اولڈز از لسننگ اینڈ اف ٹوڈے یو ہیو اینی تھنگ انٹیمیٹ لائک دیٹ آن یور سیل فون, ڈیلیٹ اٹ رائٹ ناؤ. یو ڈو ناٹ نو وین اٹ گیٹس لاسٹ, وین دا فون گیٹس اسٹولن, when it gets hacked, when you leave it unattended. Secondly, if today anybody is asking you kya skype pe to aao ya viber pe aao ya ye nayi app hai is pe koi recording nahi ho sakti, is pe aao and you know show me a good time, that is not the relationship to be in, that is not how you build emotional bonds, and that will also come back and hurt you. So please is bare mein bhai dekho, agar walidain آپ اگر اپنے بچوں پہ اتنی نظر نہیں رکھ سکتے ٹو فائنڈ آؤٹ ویدر دے ہیو اے رومانٹک ریلیشن شپ اور ناٹ, کم سے کم آپ ان کو بول دو کہ بھائی اگر کسی کو پسند کرتے ہوئے بھی ہو اس طرح کی چیزیں نہیں کرنا. دیٹس دی تھنگ نا, آئی تھنک کیونکہ آپ پش اتنا کرتے ہو کہ یار دوستی بھی نہ کرو, بات بھی نہ کرو, اسکول میں بھی نہ ہو, یہ وہ, تو پھر وہ جب چھپاتے ہیں دے کانٹ ہیو این اوپن ڈسکشن. لیٹس سے آپ بات ہی نہیں کر سکتے کہ لڑکے ایگزسٹ بھی کرتے ہیں, تو ایون اف یو آر بینگ ایکسپلوئٹڈ یو کانٹ گو ٹو یور پیرنٹ بی لائک لسن دس واٹ ہی سینگ از دس فائن, از یو کانٹ. وہ پھر اگر آپ اسکول میں لڑکوں سے نہیں بات کر سکتے, آپ آن لائن جاؤ گے تو وہ 30 سال کا بھی ہے, 35 سال کا بھی ہے, پڑھیں گے سر ان دیٹ ونڈرفل پوزیشن. یہ عجیب بیوقوفی کی بات ہے نا, میرا بیٹا کسی اور گلی کے لڑکے کے ساتھ پولیس پکڑ کے لے جاتی ہے, میں تھانے جا کے پہلی چیز بولوں گا کہ آج کے بعد تم ان کے ساتھ ہینگ آؤٹ نہیں کرو گے, بیڈ کمپنی. خدا نہ خاصہ میری بیٹی کی کسی لڑکے کے ساتھ کوئی چیز وائرل ہو جاتی ہے, اب تو ان کی شادی کرانی پڑے گی. میں اس بیٹی کو یہ نہیں بولوں گا یو ول ناٹ ہینگ آؤٹ وتھ دس ڈوش بیگ اگین, نہیں نہیں, اب تو یہی تمہارا مقدر ہے, اب تو وائرل ہو گئی تصویریں, اب تو بدنامی ہوگی. وکٹم بلیمنگ نہیں, یہ جو عورتوں کا ایک وہ رول ہے نا, ایک عجیب سا جو آنر کی ڈیفینیشن ہے, وہ اگین وہی وکٹم ہو جاتا. اب جو دعا مانگی ابھی کڈنیپ ہوئی ہے, جس طرح کی آن لائن باتیں کی گئی ہیں, مطلب ایک لڑکی کڈنیپ ہو رہی ہے, جس جس طرح کی باتیں کی گئیں ان کے بارے میں, ایک اخبار کی بھی ہیڈ لائن آئی تھی کہ جی شی گاٹ پکڈ ٹو بی کڈنیپ بیکاز آف ہر ڈریسنگ, آئی تھنک دا نیوز پہ یہ ہیڈ لائن تھی میرے بھائی. سو اس طرح کا نیریٹو اگر بنے گا, ملک کی ٹاپ سرچز, جسٹ ٹو اینڈ دیٹ ڈسکشن, ہم نے لڑکیوں کو کہا تھا اگر آپ کوئی لڑکے بھی ہیں اور کسی نے آپ کو بھیج دی, وہ بھی ڈیلیٹ کر دیں, ڈونٹ کیپ اٹ, اور اگر آپ سے بھی کوئی مانگ رہا ہے تو آپ بھی ڈیلیٹ کر دیجیے سب, جسٹ یس.
ऑब्वियसली हम मेनली माइनर्स को प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, अडल्ट्स कैन डू व्हाटएवर, स्टिल वी वुड रेकमेंड कि आप ना करें. हम रोक नहीं सकते आपको, हम कोई मॉरल पुलिसिंग नहीं कर रहे, ये सेफ्टी प्रिकॉशंस हैं. यस, करने करें. सो सॉरी, आप इसमें कुछ कह रहे थे उसके कि जब हम बात कर रहे थे कि दुआ मंगी को भी. यार जिस मुल्क की टॉप सर्चेज हों इंसेस्ट, जिनको नहीं पता अपने ख़ानदान के सगे रिश्तेदारों के साथ जिनसी ताल्लुकात पैदा करना, इसको इंसेस्ट कहते हैं. सही है, जिसके यहाँ की टॉप सर्चेज हों का कहते हैं एनिमल. सही है, फ्रस्ट्रेशन की एक लेवल आपको मैं बता रहा हूँ ना. और फिर जहाँ, और ये ज़्यादा फर्क नहीं हमारे, होती है जहाँ भी एक बंदा अरेस्ट हुआ है जो प्रोड्यूस करता है हमारे कल्चर्स के अंदर. अभी वो जो एक बच्ची का केस आया इंडिया की लड़की प्रियंका, जिसको रेप करके प्रियंका रेड्डी को मार के नंबर वन सर्च, नंबर वन सर्च ऑन पॉर्नहब. हाँ, प्रियंका रेड्डी रेप वीडियो ना, कि क्या पता मरने से पहले लड़कों ने इसकी वीडियो बना ली हो रेप होते हुए, तो कुछ हम इसको देख लें. आप अपना सर पकड़ रहे हैं, आंखें मल रहे हैं, मैं उस टूम में बात कर रहा हूँ जिसमें लड़का सर्च कर रहा है. इस लड़के से देख रहे हैं कितनी हकारत मेरे चेहरे पर आ रही है आपको नजर. इस इंसान से आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दुआ मंगी को इज्जत देगा कि किसी और को इज्जत देगा? हम मांग किन से रहे हैं भाई इज्जत? हम तकाजा किन से कर रहे हैं? और हम रो किसका रहे हैं और हम मातम किसका कर रहे हैं? ऐसे लोगों से तो बात कर रहे हैं, उन पर तबसरा करना ही फजूल है. ये तो वैसे ही बेचारे नफसियाती मरीज हैं, वो तो शीशे में देख लें अपने आप को, तो खुद पहचान जाएं कि क्या गलाजत जो कि बैठ के सर्च करते हैं रात को और जो काम करते हैं, चीज़ें करते हैं, उसके बाद तो ये नफसियाती मरीज हैं. इनके इनके लिए तो दुआएँ करें भाई, क्योंकि ये तो अपने आप को भी बर्बाद करेंगे और आगे जो उनके रिलेशनशिप्स बनने वाले हैं उनको भी बर्बाद करेंगे. जहाँ इंटरनेट भी नहीं है, ट्राइबल एरियाज भी, वहाँ भी बच्चों के साथ शादियाँ तो हो रही हैं. हाँ. 9 साल 10 साल 11 साल 12 बार. सो इट्स नॉट जस्ट द इंटरनेट, इट्स नॉट जस्ट कि जी पॉर्न आ गई है तो लोगों की मेंटालिटी ख़राब हो गई है. कसूर में इट्स एन एपिडेमिक विद पॉलिटिशियंस, विद स्टेक होल्डर्स, विद स्टेटस को. इवन आप ये देखें कि कुछ सेलिब्रिटीज़ हैं, एक कमेडियन भी हैं, जिन पर ये इल्ज़ाम आया कि माइनर से ये ब्लैकमेल करके तस्वीरें लेते थे. कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ही स्टिल अ हीरो नेशनल, कोई ना फेम पे फ़र्क पड़ता है. तो कहना बहुत आसान है कि जी अच्छा किसी माइनर के साथ जाती हो गलत है. हाँ बिल्कुल गलत है, सब खड़े होंगे जैनब के लिए. बट वन पुश कम्स टू शव, नहीं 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 ये गलत आप कह रहे हैं. मोस्ट पीपल खड़े होंगे फिर, नहीं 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 ये भी आप गलत कह रहे हैं. कुछ लोग खड़े होंगे जैनब. यार मैं फिर अगेन लोग ग्रेम रीपर ऑफ ट्विटर ना, मैं तो बात ही उदासी वाली करता हूँ सारी. यार वो जो जैनब की तस्वीर आई थी ना जो वायरल हुई थी, वो तो उसने एक जैकेट सी पहनी थी पिंक नुमा सी, वो लग रही थी कि मेरी भांजी भतीजी हो सकती है. साफ सुथरा अच्छा सा बच्चा, स्कूल जाने के लिए रेडी. सडनली उस तस्वीर के अंदर थोड़ी सी इकोनॉमिक क्लास भी वो चीज़ें हो गई. वरना जो आपके यहाँ वाइपर लेके खड़ी है बच्ची 12 साल की, जिसको आप यूँ कर रहे हो, वो जिस झुग्गी में जा रही है ब्रिज के नीचे, उसके साथ रात को क्या हो रहा है? कभी पूछा है आपने बेटा तुम्हें कोई छेड़ता तो नहीं है, कोई हाथ तो नहीं लगाता, तुम्हारा रेप तो नहीं हो गया? 10 मर्द तुम्हें तो इस्तेमाल करके नहीं जा चुके, तुम्हें तो अपने आप से नफरत नहीं है? हमने पूछा है कभी किसी एक से? आप जाके पूछें. इनके पास आइडेंटिटी नहीं होती, ज़्यादातर ये नोमैड्स होते हैं, फिक्स्ड रहने की जगह इनके पास कोई नहीं होती. द मोस्ट वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी, What do you think all they have to go through to make a living? ये आप तो लड़कियों की बात कर रहे हैं, मैंने लड़के लड़कों से पूछा हुआ है. मैं बच्चों की भी बात. And police. हाँ exactly. Police. Exactly. Exactly. Thank you for getting us there. मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ, जो मैं लड़के लड़की की बात नहीं कर रहा, एक सर्टन इकोनॉमिक ग्रुप में एक बच्चा विक्टिम नजर आया तो एक सर्टन इकोनॉमिक ग्रुप जो लीड करता है इस मुल्क की ओपिनियन बिल्डिंग, वो निकल के पागल हो गया. वरना मेरे व्हाट्सएप में गरीब बच्चों की इतनी गंदी गंदी भद्दी तस्वीरें हालत के अंदर आती हैं जो उनके साथ होता है आफ्टर द इंसिडेंट, आई डोंट सी देम गोइंग वायरल. सडन थिंग्स जस्ट क्लिक भाई, व्हाई? वो एक रिलेटिबिलिटी होती है. कह रहे हैं जो मैं पहले आपसे बात कर रहा था, इवन विद द दुआ मांगी केस, द इशू वाज के वो जी चाय खाना पर हुआ है. भाई शाहजेब खान जब मरा ना, तो मैंने आपको पहले भी बात बोली हुई है, ये 10-11 लड़के तो रोज पापोश में मर रहे थे उस वक्त, लालू खेत में मर रहे थे, कटी पहाड़ी में मर रहे थे, कितने मैकडोनल्ड्स के ऊपर प्रोटेस्ट हो गए थे. अरे ग्रेनिच का लड़का, अरे कैलिफोर्निया होम्स का लड़का, अरे बराबर वाली गली में रहने वाला लड़का, अरे हमारे साथ क्रिकेट खेलने वाला लड़का, अरे हमारे बच्चों का दोस्त का लड़का. वरना वहाँ तो वो अदर साइड ऑफ द ब्रिज रोज़ 12-15 बोरी में गनी बैग्स कटी हुई मिल रही थी लाशें, वो भी तो नौजवान थे उसी एज ग्रुप के भाई. ये वीगो वाला जो हमारे अंदर घूमता है, इनमें से निकल के ये काम कर रहा है. एक सर्टेन क्लास जागती है, आपको लगता है मुल्क में रेवोल्यूशन आ गया,
دیکھیں یہاں تک جو ہے نا لیفٹ کی باتوں سے میں اگری کرتا ہوں کہ صرف دو تفریق ہیں, امیر اور غریب. یہاں پہ آپ مجھے بولیں گے تو ہاں بھائی ہم پورا سرخ اور ہم لہرائیں گے اور ہم انقلاب لائیں گے, اس بات کو میں سمجھتا ہوں. ایون ان ریلیجس مائنورٹیز میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں کہ پرسیکیوٹ ترین مائنورٹی ہوگی, سارے مسلمان کھڑے ہوں گے سر, چونکہ وہ امیر ہے جو وہ مائنورٹی کا بندہ کھڑا ہوا ہے اس سے کام بنانے کے لیے. ایون اور میں نے میجورٹی میں بھی دیکھا ہے نا, پنجاب میں جو غریب پنجابی کوئی عیاشی نہیں لوٹ رہا ہے, وہ جو مائیں بیچ رہی ہیں نا اپنے بچوں کو بازار میں, جو جیو پہ کبھی کبھی بلٹن پہ آتا ہے, یا جو باپ گلا گھونٹ کے خودکشی کر کے چھت سے کود کے غربت کی وجہ سے, وہ سارے پنجابی فیملیز کے آ رہے ہوتے ہیں, تو کیا ہو گیا ان کو؟ غریب ہر جگہ خوار اور رسوا ہے, امیر ہر جگہ انجوائمنٹ کے بہانے ڈھونڈ لیتا ہے, اپنا سیف پیسج ڈھونڈ لیتا ہے. آج کل لوگ بڑی موج بنا رہے ہیں فار سم ریزن کہ ٹھیک ہے جی پاکستان میں مسئلے ہیں ڈا ڈا ڈا, بٹ تھینک یو جناب کیونکہ انڈیا میں جو ہو رہا ہے. واٹس یور ٹیک آن دا کرنٹ سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ انڈیا میں اینڈ دا این آر سی؟ مجھے اس سے کوئی کیا ہے یار, انڈیا جو کر رہا ہے اپنے لیے کر رہا ہے, وہ وی شوڈ ہیو نو کاز ٹو سیلیبریٹ, وی اپنے لیے کر رہا ہے جو کر رہا ہے. اور وہ بھی اگین دیکھیں نا کہ اس میں وہی بات آ گئی جو میں نے آپ سے بھی زینب والا ایگزامپل شیئر کیا, وہی والی بات آ گئی. یہی سارے لوگ آج یہی چیزیں تین چار مہینے سے کشمیر میں ہو رہی ہیں, میں ہیومینٹی کی بات کر رہا ہوں, نہیں بولے. دہلی میں ایک دن ہو گئی سب نکل کے آگے پھر, کیونکہ جامعہ میں تو اپنے بچے پڑھتے ہیں نا بھائی, اے ایم یو میں تو اپنے بچے پڑھتے ہیں, آئی آئی ٹی میں تو اپنے بچے پڑھتے ہیں, وہاں تھوڑی کہ وہ اسپیسیفک کشمیر ہیں اس علاقے کے لوگ ہیں وہی افیکٹ ہو رہے ہیں. جامعہ میں تو ہر کوئی پٹ رہا ہے, کیرلا سے لے کے ہریانہ تک سب کے بچے پڑھ رہے ہیں. تو دیز آر تھنگس. تو میں اس میں کیا بولوں گی, او بڑا شعور جاگ گیا انڈیا کے اندر, بڑا انڈیا ووک ہو گیا ہے. انڈیا جھک مار رہا تھا چار مہینے سے, آج ابھی سر پہ ڈڈا پڑ رہا تو انڈیا بول رہا ہے لیٹ دیم بی, اٹس دیئر گورنمنٹ اینڈ دے واٹ دے وانٹنگ ٹو ڈو سمسیلف کر دیں. وہ جو ان کے وہ جو ہلا بول اور یہ نعرے اور وہ نعرے اور اسٹوڈنٹس یہ اور اسٹوڈنٹس وہ, آئی ڈونٹ سی اینی آف دس موبلائزیشن. اینڈ اگین وین دے چوز ٹو سٹے سائلنٹ آن واٹ واز ہیپنگ ان کشمیر, بیکاز سی ایک اور بات ہے کہ ہم کہتے ہیں انڈیا نے قبضہ کیا ہے, ان کے لیے تو ان کا حصہ ہے, تو اٹ از ایز انڈیا ایز دہلی, ان کے لیے وہ کانسٹیٹیوشن میں رول ہو رہا ہے ایز اے فیڈرل ٹیریٹری رائٹ ناؤ, یونین ٹیریٹری, دہلی از اے یونین ٹیریٹری, سو از دیم. صحیح ہے, تو پھر فرق کیا کرنے کی ضرورت تھی, ان کی پرسپیکٹو سے فرق ہے. تو بھائی یہ تو پھر اپنے لیے تو ہر کوئی بولتا اور کرتا ہے یار, کر رہے اچھی بات ہے ان کو کرنے دیجیے, لے کے بھی وہ مودی کو وہی آئے تھے, آج اس سے لڑنے تو لڑ بھی لیں, کوئی بات نہیں, اپنے ملک میں جو کر رہے کر رہے ہیں. مجھے اس سے کنسرن ہے ہم کیا چھک مار رہے ہیں اپنے ملک میں, چونکہ ان کے انٹرنل پروٹیسٹ جو بھی ہو ہم نے اس پہ کیا کر لیں نا, اس پہ ہو سکتا ہے گیمبیا کچھ کر لے, رنگے کے لیے بھی گیمبیا کچھ کر رہا ہے, ہم نے تو ان کے لیے بھی کچھ نہیں کیا. نو اٹس ایکچولی نو کاز فار اس ٹو سیلیبریٹ, مطلب یہ جو ہم پوسچر کرتے ہیں کہ جی ہم کتنے بہتر ہیں, ناٹ ریئلی, ہم نے مائنورٹیز کا جو حال یہاں پہ کیا ہوا ہے. جی آپ بات کر رہے ہیں کہ جی جناح صاحب جو ہیں وہ صحیح ثابت ہو گئے, یا مجھے ایک بات بتائیں, 70-80-90 سال بعد چینج ان لیڈرشپ تو آئے گی, چینج ان پرسپیکٹو بھی آئے گا, دنیا کہاں سے کہاں چینج ہو گئی ہے ریسورسز کے حوالے سے, یہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے, گلوبل وارمنگ کے حوالے سے, الٹرا رائٹ, یہ رائٹ کا رائز پوری دنیا میں, جو ایک نیشنلزم کا کانسیپٹ آ گیا اگین ریسورسز کی وجہ سے, کہ بھائی نہیں اب ڈی سینٹرائز یہ یورپین یونین اور یہ کانسیپٹ نہیں بنیں گے, دوبارہ دوبارہ اپنے ڈربوں میں جاؤ. جب یہ کچھ ہو رہا ہے, جب پوری دنیا کی سیاست بدل رہی ہے, تو آپ کہہ رہے نہیں ایک جناح صاحب سچ ثابت ہو گئے, یہ تو عجیب سی منطق آپ لے کے آئے ہیں. وہ تو بھائی 3600 ملکوں میں 3600 لوگ سچے ثابت ہو گئے ہوں گے, وہ کبھی تو دنیا بدلے گی, کبھی تو اتار چڑھاؤ آئے گا, کبھی تو چینج آئے گا. رننگ کنٹینیوس موشن میں جو ایک میجورٹی چیز رہی ہے اس میں تو نہیں ہے نا, سمبڈی ہیز کم اینڈ ان اے ویری اسمال ٹائم ہیز پش ڈاؤن سم تھنگ تھرو پریشر بائی ہیونگ ون الیکشن, یس, بٹ اس کا پھر آپ ایک ریئیکشن بھی دیکھ رہے ہو, تو اس کو آپ یوں نہیں کر سکتے. اور یہ جملہ بھی اگر کسی نے بولا کہ جناح صاحب صحیح ثابت ہوئے, وہ بھی تو بھارت کے اندر سے بولا نا, انہوں نے اتنی کرش دکھائی کہ یہ جملہ یہ بولے نکل کے. نہیں نہیں, آئی تھنک پاکستان میں زیادہ ٹویٹ ہو رہا ہے یہ بات, وہ تو اس کے ششی تھرور کے جملے کے بعد ہو رہی ہے نا. کوئی کڑوی ہمت کر سکتا ہے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں کھڑا ہو کے بول دے کہ گاندھی صاحب سچ ثابت ہو گئے اس بات؟ ایون تو گاندھی نے کوئی پاکستان کے خلاف کبھی کچھ کیا بھی نہیں. وجہ کہ محبت کا یہ عالم تھا, جب گاندھی صاحب کا انتقال ہوا تھا تو گاندھی صاحب کا جو فیوریٹ بھجن تھا ان کی یاد میں ایز اے ٹریبیوٹ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ایئر ویز سے بچا تھا, بیکاز گاندھی واز انسٹرومینٹل ٹوورڈز دی انڈیپینڈنس آف دی انٹائر سب کانٹیننٹ, تو پاکستان موومنٹ میں بھی ان کا رول ہے. یہ بھی جو ہے نا
اب ہر جگہ سے بلیک لسٹ کرا دیں گے مجھے. کیا سے اب کہاں سے بلیک لسٹ ہونا ہے؟ دیکھیں ایک ہے آزادی جو کہ چھین کے ہی ملتی ہے, چھوڑ صحیح ہے. یہ وہ آزادی نہیں ہے ابو اور امی سے کہ آج مغرب کے باہر میں ہینگ آؤٹ کر سکتا ہوں کہ نہیں, مانگ کے لے لی ہوں مجھے مل گئی میں آج میرا کرفیو ٹائم, صحیح ہے. اس سے بھی کرفیو ٹائم ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ایک وہ ہوتی ہے کہ میں آزاد ہوں, وہ سب بھگت سنگھ ہے, ٹھیک ہے. آئی اگری. سو بٹ لائک جسٹ بیکاز میلکم ایکس واز ریکوائرڈ ڈزنٹ مین مارٹن لوتھر کنگ کی بھی اچیومنٹ نہیں ہے. سو اٹس بوتھ. یس مے بی ود آؤٹ بھگت سنگھ گاندھی کی ایفیکسی کم ہو جاتی. نہیں وہ بھی نہیں ہے. دیکھیں ایک ایسے ٹائم پہ ہندوستان پاکستان بنا ہے جب پوری دنیا سے ریٹریٹ کر گیا یو کے پوسٹ ورلڈ وار ٹو, بیکاز اٹ واز پارٹ آف دیوالیا نکل گیا نا ان کا. دیوالیا کے علاوہ بھی یو ایس نے بھی ذرا پش کیا تھا آ جائیں ذرا پیچھے آپ. وہ ویسے ہی جا رہے تھے, ہمارے کہنے پہ نہیں جا رہے تھے. ہم نے تو بس یہ کہا کہ جاتے جاتے معاملات کچھ طے کر جاؤ. ماس کانشیسنس تو تھوڑی رائز کی نا. نہیں سائمن ہمارے جانے پہ بیک نہیں گیا نا. ہم تو کہتے رہے گو سائمن گو, سائمن ڈڈ ناٹ گو. سائمن سینٹ ریڈ کلف نے کہا ابھی تو اور آئیں گے بھائی, ہم کہیں نہیں جا رہے. جاتے جاتے ہم نے کہا جا رہے ہو تو مہربان جاتے جاتے ایک اور احسان کر دو ہم پہ. کوئی احسان نہیں کیا, معاملات یوں نہیں یوں کر دو, ایسے نہیں ایسے کر دو, یوں نہیں یوں دیکھ لو. کوئی احسان نہیں کیا انہوں نے جاتے جاتے بھی ہم پر. تو بھائی جو لڑے یا جنہوں نے اس کے اوپر وہ ایک سٹانس لیا وہ دوسرے لوگ تھے. یہ ڈفرینٹ چیز ہے. یہ واز اٹ پروڈنٹ پالیٹکس, واز اٹ ایٹ دیٹ لیول ان ٹرمز آف افیکٹو پالیٹکس, یس. بٹ فریڈم فائٹ, جب آپ فریڈم کی بات کرتے ہیں نا, وہ ایک ڈفرینٹ کانسیپٹ میرے ذہن میں پولیٹیکلی آتا ہے ایز اپوز ٹو یو نو دس ایٹ سم بڈی سینگ کہ ہاں یار میرے بس میں ہی نہیں رہا تم پہ راج کرنا, میں اتنا غریب ہو گیا اتنا کمزور ہو گیا کہ میں تم پہ رول نہیں کر سکتا تو میں جا رہا ہوں, ورنہ جب تک میں تھا تو میں تمہارے اندر سے میر جعفر اور میر صادق پیدا کرتا تھا. یہ تمہاری سچائی ہے. میں رنجیت سنگھ کے سامنے ڈوگرا کھڑا کرتا تھا, ڈوگرا اپنی فوجی نہیں بیچتا تھا اور رنجیت سنگھ ہار جاتا تھا, یہ سچائی ہے. میں نے ہر جگہ پرنس خریدے بیچے, بیچ میں ڈیوائڈ اینڈ رول کیا, یہ میری سچائی ہے. یہ تھے ہم بھائی, ہم فریڈم نہیں تھے, ہم ڈیوائڈ اینڈ رول تھے. ہم آج بھی یہی ہو رہا ہے, اٹس جسٹ خرید رہا بیچ رہا کوئی اور ہے. ہو تو یہی رہا ہے. تو وائس رائے کا نظام ہے. بالکل آئی اگری. پاکستان آئی تھنک نیو کلونیلزم کی طرح چلتا ہے. جی ایچ کیو رنز دی کنٹری, وائس رائے کا نظام ہے. یہ اور کوئی نظام ہی آپ کو نظر نہیں آ رہا. اور یہ آپ کو ایتھنک کلائنٹس پہ کبھی ڈیوائڈ اینڈ رول کر دیا جاتا ہے, کبھی کسی کو این ڈی ایس کا بول کے ڈیوائڈ اینڈ رول کر دیا جاتا ہے, کبھی کسی کو را کا بول کے ڈیوائڈ اینڈ رول کر دیا جاتا ہے, کبھی فلاں بول کے ڈیوائڈ اینڈ رول کر دیا جاتا ہے. کارپوریٹ جو اس پہ ملک کا ہے وہ بھی اسی پہ فائدہ اٹھا رہا ہے اور کام کر رہا ہے. تو اور ایک اور یہ چیزوں کے پنپنے کی نا ایک اور بہت بنیادی وجہ ہے. ہم بطور قوم اخلاقی معیار گرتا ہے تو یہ ساری ساتھ میں چیزیں ہوتی ہیں. ہم خیراتی ہیں, ہم کیا حق مانگیں گے, ہمیں حق لینے کا شوق ہی نہیں ہے. دیکھیں جس ٹی وی چینل نے 6 مہینے سے اپنے کیمرہ مین کی تنخواہ نہیں ادا کی نا, جب وہ رمضان میں عمرے کا ٹکٹ مفت میں بانٹتا ہے, ہم کہتے ہیں واہ سو نائس. ٹھیک ہے, ہزاروں ایکڑوں پہ ہزاروں لوگوں کو بے گھر کر کے ملک ریاض صاحب جو ہیں وہ اربوں کما لیتے ہیں, مگر ایک ٹیلی تھون پہ چکے وہ 50 لاکھ کا کڈنی ٹرانسپلانٹ کر لیتے ہیں. ملک صاحب جیے سر, جیے سر. ہم خیرات کھانے کے عادی ہیں, ہم خیرات اپریشیٹ کرنے کے عادی ہیں. نہ ہمیں حق مانگنا آتا ہے, نہ ہمیں حق دینا آتا ہے, نہ ہم حق پہ سوال کرتے ہیں. ہم یہ بھول جاتے ہیں کتنا لوٹا, ہم یہ بولتے ہیں چیریٹی کتنی کریں گے آپ. سیم تھنگ ود دی کارپوریٹ. سلیوری اتنی زیادہ ہے نا, تو ایک انسان کو یہ فیل کرنا کہ میں حقدار ہوں, کہ یہ مجھ پہ روٹی کپڑا مکان احسان نہیں ہے, میرا حق ہے, میری ڈگنیٹی ہے. یہ مشرف ہو گیا تھوڑا, میری ڈگنیٹی ہے جو بھی. لیکن یہ احساس دلانا یہی ایک اتنی بڑی اچیومنٹ ہے. سو ایون لائک ڈیورنگ دا انیشل ذوالفقار علی بھٹو روٹی کپڑا مکان موومنٹ, لاٹ آف پیپل ور لائک ویٹ واٹ, ہمیں یہ مل سکتا ہے, لائک ہم تو غلام ہیں سارے. ایون دیٹ کانشیسنیس واز این اچیومنٹ فار لاٹ آف پیپل, وچ از وائی اسٹل ریویئرڈ ڈسپائٹ whatever we can have a nuanced discussion. کہ ایک غریب آدمی سوچے کہ ہاں یار مطلب مجھے غلامی میں نہیں رہنا چاہیے, ایون دو آزادی کو بہت زیادہ ٹائم اس وقت ہو چکا تھا. اینڈ ان ٹرمز آف گلوبل پالیٹکس, یس آئی آلسو بلیو ان ہیگیلین ڈائلیکٹک نیچر آف ہسٹری, کہ ایک چیز جتنی پش کرے گی اس کی ریزسٹنس آئے گی.
And we're moving towards the far right system with Trump and Boris and Modi, and I would include Imran in that as well. तो उसकी एक एंटी मूवमेंट आएगी जिस तरह हिप्पी मूवमेंट आई थी. आई डू फील देर इज़ अ जनरल कॉन्शियसनेस अराउंड दैट दैट इज़ नाउ डेवलपिंग एंड होपफुली कुछ सालों में होगा या वॉट एवर विल हैपन एंड वील मूव टूवर्ड्स दैट इपॉक. पर्सनल जिंदगियों में वही करें जो आपने किया है, प्यार ढूंढें, अपनी ज़िंदगी में खुश रहें. बिकॉज आपने सारी बातें नेगेटिव हुई हैं एंड हैं. मुल्क की अगर आपने असलियत दिखानी है, इट इज़ हार्श, इट इज़ नॉट नाइस, बट The only way to stay alive. मैं रिश्ता तो नहीं मांगने आया ना. But it's true ना यार जिब्रान के, यार अब तुम ये देखो कि अब हमने ये सारी बातें कर ली, ठीक है, अब मैं यहाँ से गाड़ी में बैठेंगे, हम जाएंगे, रास्ते पे गरीब भी नज़र आएंगे, बच्चे भी नज़र आएंगे. अगर आप हर बच्चे हर गरीब को देख के रुक जाएं कि यार ओ इसकी ज़िंदगी ये है, अब तो मैं यू वॉन्ट बी एबल टू फंक्शन. आपके अंदर एम्पथी अगर इतनी ज़्यादा हो, यू वॉन्ट बी एबल टू फंक्शन. हाउ डू यू स्टे अलाइव? यू फाइंड पॉकेट्स ऑफ कम्फर्ट, यू फाइंड लव, यू फाइंड पीपल who are worth living for. Because to be very very honest with you, agar ye sari grim realities aap internalize kar le, aapki will to live hi khatam ho jayegi. Yaar will to live se zyada aap mechanical aur robotic ho jate ho cheezon mein, ya to aap apathy na ke band kar do yaar, aapke empathy ka quotient khatam ho jata hai. Because to be very honest, ha dekho ek ajeeb si baat hai, main genuinely aap se baat karunga, main kyun ek emotion fake karu kisi ke samne. बड़े मैकेनिकल तरीके से हैपन टू मी, फ्रेंड वॉज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ मी एंड आई गॉट अ कॉल. और मैंने कहा हाँ जी अस्सलामुअलैकुम, वालेकुम सलाम जी, क्या कर सकता हूँ? अच्छा कब, क्या उम्र है, कहाँ पे, अच्छा ये हो गया, ठीक है ओके. मैंने फ़ोन रख दिया. सामने वाले पूछा क्या था, मैं कहा नहीं, समबड़ी रेप के सपोर्ट था, उसमें हेल्प मांग रहा था. वैसे हो गया, कहता तुमने अभी एज पूछी, वो आगे से के जवाब आया रेप के साथ, तुम कैसे लाइक यू जस्ट लाइक हाँ हेलो ठीक. मैंने कहा भाई व्हेन यू गेट 3 to 4 कॉल्स अ मंथ और एट टाइम्स अ वीक, कितना अंदर से आप निकालेंगे गुस्सा, कितना आप आंसू बहाएंगे, कितना आप जज्बात करेंगे? क्या डॉक्टर जिस सर खुले पेशेंट को देखता रोना शुरू कर देता है उसके लिए पहले, या कहता है इधर साफ करो, हलो ना, तुम चीखे क्यों मारो, पकड़ के बैठो, इंजेक्शन लगाओ उसको, एनेस्थीसिया करो, करो उसका इलाज, निकालो आगे, हम मर रहे हैं अंदर से. ये इसका एक बहुत बड़ा इमोशनल टोल है. तो ज़ाती ज़िंदगी में आप अगर एक्टिविज़म नहीं भी कर रहे, तो ये मौसीकी दिल को नरम करती है सुना करें, शायरी भी दिल को नरम करती है सुना करें. आप अगर मज़हबी रुझान रखते हैं तो कुरान पाक की तलावत भी दिल को, या किसी भी मुकद्दस किताब की तलावत जिसमें आपका यकीन है, वो आपको दिल को नरम करेगी, उसमें अच्छी कंपैशन की बातें होंगी, उसको सुना करें. इसको जितना नरम कर सकते हैं नरम रखें. और अगेन जो आपके आस पास इंसान हैं वही हैं जो हैं. ये जो तल्ख हकीकतें माशरे की, ये जब तक इसी तरीके से बयान नहीं होंगी या एड्रेस नहीं होगी, इशू सिर्फ ये होता है कि हम चाहते हैं उस एक जैनब के कातिल को सड़क पे लटकाना कि काश उसको देख के कोई और किसी बच्चे का रेप ना करे और हमें सुस्ती का बहाना मिल जाए. क्योंकि हम दिन रात लग के इसके लिए कोई डेडिकेटेड मूवमेंट नहीं चला सकते, हमारे पास इतनी कैपेसिटी नहीं है. बस जल्दी करो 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 निकालो, हमें कोई एक और कॉज उठाना है. इट्स ऑल्सो द आइडिया कि ये एक मॉन्स्टर है हमारी सोसाइटी में, और हमारी सोसाइटी ऐसी नहीं है. एक पाक साफ बेहतरीन सोसाइटी में एक जल्लाद आ गया, उस जल्लाद को हैंग कर तो सब ठीक हो जाएगा. वेयर एज द प्रॉब्लम इज द सोसाइटी. ये अभी जाओ ट्विटर पे, हैशटैग जो आपका देखे भी ये पॉडकास्ट, हैशटैग जस्टिस फॉर, और सर्च कर दो पिछले 2 महीने का टाइमलाइन डाल के, जस्टिस फॉर के आगे 56 नाम मिल जाएंगे. 6 तो आप ही ने ट्वीट किए होंगे, आपको याद भी नहीं होगा. अरे हाँ ये भी उठा, क्या हुआ इस केस का? ये रोज़ लोग मर रहे हैं ताकि हमें ट्विटर पर ट्रेंड मिल जाए. ये रोज़ घर बर्बाद हो रहे हैं, ट्रेजेडीज़ हो रही हैं ताकि हमें किसी पे कुछ कोई कॉज होना. यार आज क्या किया हमने? क्या ब्रेकफास्ट की तस्वीरें लगाएंगे सिर्फ? क्या हाफ ब्यूटीफुल डे लगा लेंगे सिर्फ? नहीं ना. या कोई न्यूज़ क्लिप शेयर कर देंगे कुछ हो बताने के लिए कि हम आज क्या कर रहे हो, फिर हम आगे निकल जाएंगे. तो एक अजीब बात है, एक मज़े की बात है कि लोग हमें अक्सर बोल रहे होते हैं कि आप तो हैं ही सोशल मीडिया पर, आप क्या करते हैं? अरे भाई टेलीविज़न मीडिया ने पाबंदी लगाई हुई, इसलिए हम सोशल मीडिया पर आपको नज़र आते हैं. वाई डोंट यू डू अ पॉडकास्ट? Why don't you do a podcast? यार मुझे कहा गया पहले भी कि इसको करें रेगुलरली, बट अगेन आई कैन नॉट डू थिंग्स जस्ट टू मेक देम इंटरेस्टिंग. बट इवेंचुअली वही होगा ना, 10 किस्तों के बाद ड्रेन हो जाऊंगा, फिर नहीं करना, सीजन ब्रेक ले लेंगे, फिर नहीं करना, फिर सीजन ब्रेक. देखो तुम यू आर नॉट गोना डू अ पॉडकास्ट टू बी वायरल, कि जी ये मैं वायरल सेंसेशन हूँ, मेरे यूट्यूब, दैट्स नॉट योर इंटरेस्ट, एग्जैक्टली, दैट्स नॉट, हैज नथिंग टू डू विद यू. आप
किसी से बात करनी है किसी हफ्ते कर लें, अपनी बात करनी है, हो सकता है महीने में एक एपिसोड आए, हो सकता है हफ्ते में तीन आ जाए. जस्ट जस्ट बट एटलीस्ट हैव अ प्लेस वेयर यू कैन डू दिस. बात किससे कर रहा हूँ ना, ये अब देखें, ये कभी कभी होता है ना, हम कैंसिल भी हो जाते हैं आजकल, ये भी बड़ा होता है. अब ये कॉमन सेंस की बात है कि मेरा जो बुनियादी वोटर है वो पीपल्स पार्टी का वोटर नहीं है. मेरा वोटर पुराना पक्का एमकेएम का वोटर भी नहीं है. मेरा वोटर नून लीग का भी वोटर नहीं है. मेरा अगर कोई वोट बैंक है जिस पार्टी को मुझसे हमेशा शिकायत होती है मेरे हलके में, वो है पीटीआई. सही है? यानी कि दीज आर पीपल हु लाइक मी इधर एट सेकंड और आफ्टर मी लाइक पीटीआई. ठीक है, मेजॉरिटी डेफिनेटली लाइक्स पीटीआई मोर बिकॉज दे गॉट मोर वोट्स एंड देन सेकंड पे दे लाइक मी. सो दे लव माई पॉलिटिक्स एज फार एज इट डज नॉट गो टू इमरान. द मोमेंट द ऑल द स्टांसेस आई हैव टेकन एंड वॉट ऑल प्रिंसिपल्स आई होल्ड जिसके लिए मुझे पसंद किया जाता है, जब मैं वो पीटीआई पे लगा के उसको चैलेंज करता हूँ, कैंसल्ड. अरे तुम तो ये हो गए, तुम तो वो निकले, तुम तो ये निकले, तुम तो वो निकले. तो फिर आपको बार बार सोचना है कि यार ये इन लोगों का अप्रूवल ही सीख करने के लिए. क्योंकि अक्सर मुझे लोग कहते हैं कि जनान दिस इज़ वाई यू विल नॉट बिकम अ पॉलिटिशियन, यू रिमेन एन एक्टिविस्ट. तो मैंने कहा यार सियासत की भी तो कोई तारीफ मुख्तलिफ होनी चाहिए ना. कब तक हम अपनी बोली लगाते रहेंगे और लोगों के लाइक्स के लिए नीलाम होते रहेंगे, और कब तक हम आगे बोलेंगे यार नहीं फाइट आपको नहीं पसंद है कोई बात नहीं, सच यही है भाई, कोई और आके इसके ऊपर आमादा. यू आर मेकिंग अ केस फॉर यू टू डू अ पॉडकास्ट व्हाइल आर्ग्यूइंग फॉर नॉट डूइंग वन. नहीं, मैं पॉडकास्ट की बात नहीं कर रहा, मैं एक जनरल बात से बात कर रहा हूँ कि आपकी जो ऑडियंस है जिसको आप सुनाना चाह रहे हो, वो अनफॉर्चुनेटली यार, चूँकि देखो तुम्हारे या मेरे अकेले का हिस्सा नहीं है पूरे माशरे की तरबियत करना. इस माशरे के बहुत टीचर्स हैं, पूरा मीडिया एक टीचर का रोल लेके बैठा हुआ है, सारे बड़े सियासतदान नेशनल लीडर्स एक टीचर का रोल लेके बैठे हुए हैं, अदलिया लेके बैठी हुई है, और जितना एट टाइम डी जी आई एस पी आर लेते हैं वो भी एक टीचर के रोल में बैठे हुए हैं. क्या तालीम और तरबियत दे रहे हैं उस कौम को जिससे मैं और आप जाके बात करते हैं? तो मैं इसलिए आपसे बात कर रहा हूँ कि मैं चूँकि आई एम वेरी ब्लंट अनफॉर्चुनेटली विद थिंग्स आई से, और फॉर्चुनेटली ये जो है ना कि सबको एक मैं वो हुनर तलाश कर रहा हूँ कि सबको प्यार डोंट ना. अच्छा ओके, राइट नाउ यू आर ऑल्सो मे बी थिंकिंग ए पॉडकास्ट के आप बैठो दो घंटे स्पीच दो ना दो, ठीक है, किसी दिन आप किसी हिस्टोरियन को बुला लें, आप किसी डू अ पॉडकास्ट ना, आप भी के साथ कर लेते हैं चले आप यहाँ तो, यू आर मोर देन वेलकम एनी टाइम, बट आई वुड लव इफ यू डू अ वीकली थिंग बिकॉज यू हैव एक्सेस टू अ लॉट ऑफ पीपल. इनफैक्ट अगर आप नहीं भी कर रहे हैं, आप कभी चाहते हैं यार आई शुड इंटरव्यू समबडी, मोर देन वेलकम, ठीक है, इंटरव्यू नहीं डिस्कशन जो भी, बट यू हैव एक्सेस टू सो मेनी पीपल एंड यू हैव अ रिलेशन विद सो मेनी पीपल. अगर आप बैन हो जाएगी तुम्हारी ऑफकोर्स, ऑफकोर्स, लेकिन बट हैविंग पीपल ना यार, बिकॉज लॉट ऑफ टाइम्स जी गरीब का कॉज, हाँ बिल्कुल गरीब का कॉज, बट पुटिंग अ फेस टू इट जस्ट हेल्प्स, राइट? इवन अगर आप किसी दिन बैठे हैं, आपने वो विंडो वाइपर गर्ल्स की बात की, उनसे बैठ के अगर आप बात कर रहे हैं, आप फाटा में से किसी से बात कर रहे हैं, आप जी बी के यूथ से किसी से बात कर रहे हैं, इवन आप लेफ्ट से बात करें कि यार अच्छा आप कहाँ पे हम कहाँ पे, इट्स आई थिंक देर इज स्पेस फॉर दैट एंड देर इज एन ऑडियंस फॉर दैट, इट विल नॉट गो वायरल, यू विल नॉट बी. अरे भाई मैं आपसे कह रहा हूँ ना, मैं वो व्यूज लाइक की बात नहीं कर रहा, और मैं पॉडकास्ट से हट के दोस्त एक बात कर रहा था, जनरली जो आजकल है ना आपसे मैं आसान लफ्ज़ों में आर्ट ऑफ डिस्कोर्स, ये हमने नहीं सिखाया हुआ यूथ को. अब इसी से आप अंदाज़ा करें, अगेन दिस कॉमेंट विल नॉट बी लाइक्ड, तुलबा के हकूक़ के लिए मार्च होगा मगर सारे तुलबा मिलके नहीं करेंगे, दाएं वाले अलग करेंगे बाएं वाले अलग करेंगे, वो अलग तुलबा के हकूक़ मांगेंगे, हम अलग तुलबा के हकूक़ मांगेंगे, कैसे मिलेंगे फिर हकूक़? आई सो द स्टूडेंट्स ऑल डैड मार्च वाज़ द लेफ्ट एंड यू आर सेइंग दे वर एक्सक्लूडिंग द राइट, इज दैट व्हाट वाज़ हैपनिंग? वाइस वर्सा. अच्छा दोनों तरफ. मैं क्यों किसी पे एक को ब्लेम डालूं भाई, वाइस वर्सा. आर्ट ऑफ डिस्कोर्स नहीं सिखाया हुआ, जबकि ज़िया के पाबंदी के बाद जो आखिरी प्रोटेस्ट हुआ था वो दोनों धड़ों ने मिलकर किया था. देखें ये तो उसमें तो कोई शक नहीं है कि जब आपने पाबंदी के बाद टर्फ वॉर बनाया, जिसका मसल ज़्यादा था या जिसका नैरेटिव स्टेट के नैरेटिव से अलाइन करता था, उसकी को ज़्यादा ब्लेसिंग मिली. मगर अगर आप एक रिवायत चेंज करना चाहते हैं, तो आप जब जमहूरियत की बात कर रहे हैं, जिस जमहूरियत में आप हर एक से नेगोशिएट करेंगे, तो सामने वाले तुलबा ग्रुप से क्यों नहीं करेंगे? और मैं ये दोनों से ये बात करता हूँ,
پھر آپ کیا خاک جمہوریت سکھا رہے ہیں؟ پھر آپ خاک کسی چیز کے لیے یونین مانگ رہے ہیں؟ اگر آپ ابھی جس یونین کو بنانے کے بعد آپ مجبور ہوں گے اپنے مخالفین سے بات کرنے کے لیے ٹو میک دا یونین ورک، اگر آپ اس یونین کے رائٹ کے لیے اپنے مخالفین سے بات نہیں کر پا رہے تو پھر آپ مجھے بیوقوف بنا رہے ہیں، پھر آپ وائرل تو جا رہے ہیں، آپ مارچ تو کر رہے ہیں، آپ نعرے تو لگا رہے ہیں، ریزولوشنز بھی پاس ہو رہی ہیں، میں دونوں دائیں اور بائیں کو کہہ رہا ہوں، دونوں کریڈٹ اس کا لے رہے ہیں، اچھی بات ہے، مگر آپ آپس میں کیا بیٹھ کے بطور طلبہ اس ملک کی اسٹیٹس کو اور اسٹیبلشمنٹ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ جب طلبہ کی انٹرسٹ کی بات آئے گی ہم سب ایک ہیں؟ چونکہ بیروزگاری جماعتی کا مسئلہ یا لیفٹ کا مسئلہ دونوں کا ہے، مہنگائی، غلاظت، مہنگی فیول، ڈی ویلیویشن آف روپی، سب کا ہی پیٹ لگا ہے نا بھائی، ایچ ای سی کا بجٹ سلیش ہو جانا، ہراسمنٹ آن کیمپسز، ٹیچرس کا نہ اویلیبل ہونا، آر این ڈی میں پیسے نہ ہونا، وظیفے نہ ملنا، کوٹا سسٹم، دیر آر ہنڈریڈ اینڈ تھاؤزینڈ تھنگس آن وچ می اینڈ اور مقبول جان کین سٹ ٹوگیدر اینڈ اگری بفور وی فائٹ کہ ٹخنوں سے اوپر ہونی چاہیے شلوار یا نیچے. اچھا میں بھی ویسے کافی کینسل کلچر میں انوالو ہو گیا تھا پوڈ کاسٹ کرنے کے بعد. آئی ایم لائک ایون پیپل آر لائک ہاؤ کین یو سٹ اینڈ ٹاک ٹو اینی ون. آئی ایم لائک بات ہی تو مطلب یہ کوئی سائنس تو نہیں ہے. آپ دوسرے انسان کو انسان سمجھیں اور بات کریں, یو ول فائنڈ اے لاٹ آف کامن گراؤنڈ. جب وہ ہو رہا تھا کہ جی پی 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 اور پی ایم ایل این اور مولانا فضل الرحمان الائن ہو جاتے ہیں کاز پر, تب تو یو ور کرٹیسائزنگ دیم. نہیں بٹ دیٹس فائن. میں نے تو بولا تھا سیکھیں ان سے. ہاں میں نے مولانا کے مارچ کی شروع دن سے ایک ہی بات پہ تنقید کی ہے اور وہ یہ سمپل سی بات ہے کہ یہ وہ انسان جو بطور وکی لیکس 2010 میں بیٹھ کے امریکن امبیسڈر کہہ رہا تھا کہ مجھے تو کبھی موقع دیں خدمت کا, وزیر اعظم بنوں میں, وہ میری راہ نجات ہے. اور جس انسان نے گھوم پھر کے ریلیجن کو ایکسپلوئٹ کرنا ہے, جس کے لیے ہم جو ہے وہ ڈیتھ تھریٹس فیس کرتے ہیں, اپنے الیکشن کیمپین ہم نے سیکریفائز کر دیا, ہم اس کو جا کے کیوں؟ بھائی میرے پی ٹی آئی سے نظریاتی اختلاف ہیں, پرسنل نہیں ہیں. آئی ایم شیور اف اگر آئی میٹ خان صاحب سم ویئر آئی بی لائک خان صاحب بگ فین, کرکٹ آپ کی دیکھی ہے, شوکت خانہ آپ نے اچھا کام کیا, یو نو سر سیلفی لیتے ہیں ساتھ میں, ایز خان صاحب دا پرسن. میرے نظریاتی اختلاف اس انسان سے ہیں سٹنگ ان دا آفس آف دا پرائم منسٹر, وہ ہمیشہ رہیں گے جو ان کی پالیسی ہے. پی ٹی آئی سے ایز اے جماعت ہمیشہ رہیں گے. یہ تو الگ الگ باتیں ہیں, دو چیزیں. اگر ہمارے اندر اتنی بھی نہیں ہے گریس اور کرٹسی, سر یہ وہی بات ہوگی کہ میں اور آپ بیٹھے ہیں اسمبلی میں اکراس دا آئل, ٹھیک ہے, آپ نے شدید تنقید کی میری پالیسی پہ, میں نے شدید تنقید کی آپ کی پالیسی پہ, ہم دونوں مل گئے ایگزٹ ڈور کے اوپر, ایگزٹ ڈور ایک ہی ہے. ہم میں اتنی گریس ہونی چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کو بول سکیں سر پہلے آپ, اس شدید دو گھنٹے کی لڑائی کے بعد. بٹ کیوں پالیسی نہیں ہوتی نا, پالیسی نہیں ہوتی نا. اگر آپ کی پولیٹیکل پولیٹیکل ڈیبیٹ یہ ہے کہ جی کسی کو صاحبہ بول دیا, اب یہ مطلب پالیسی نہیں پرسن ہوتا ہے نا. مائی پالیسی از واٹ از پی ٹی آئی, واٹ از یور پالیسی عمران خان, نون لیگ واٹ از یور پالیسی نواز شریف, پیپلز پارٹی واٹ از یور پالیسی بھٹو اندر داری. تو پھر تو پھر ساتھیات بھی بات ہوگی نا, اور کس چیز کے اوپر بات ہوگی پھر, تو اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا. آپ اگر اسمبلی میں اس طرح کی ڈبیٹ ہوتی ہیں, یہ تو میرے باپ کے تلوے چاٹتا تھا, یہ تو ہمارے کمرے میں آ کے بھیک مانگ رہا تھا, تو پھر آپ کیا گریس کہاں رہ جائے گی آپ میں؟ اگر آپ کی پولیٹیکل ڈیبیٹ میں گریس نہیں ہے کچھ, تو ایگزٹ ڈور پہ کہاں سے گریس ہے؟ کچھ نیا کرنا پڑے گا. اگین ہو سکتا ہے یار, ہو سکتا ہے, اگین ہو سکتا ہے, آئی ایم اگنورنٹ, میں ان کے جو ڈفرینسز ہیں اس قدر ہوں یا شاید ان میں ایک دوسرے کے اوپر زیرو ٹرسٹ ہو کہ یہ دائیں اور بائیں. اور میں ان کی اس لیے بات کر رہا ہوں طلبہ کی, بیکاز یار یہ اگین اگر آپ جائیں میرے انٹرویوز اگر دیکھیں, آئی ہیو سیڈ اٹ ریپیٹڈلی آن کیمپسز آن ٹیلی ویژن ایز ویل, جب کوئی پرسنل نوعیت کا انٹرویو ہوا ہے, دا سونر پیپل لائک می بیکم ریڈنڈنٹ ان سوسائٹی اٹ مینس دا بیٹر دا سوسائٹی از ڈوئنگ, دا مور سوسائٹی نیڈز ایکٹیوسٹ دا ورس. کلیکٹیو ایکشن جب ہوتا ہے کہ ایک جنرل بیسک سینس بن گئی ہے معاشرے کی کہ آپ کو ایکٹیویزم کی ضرورت ہی نہیں ہے, ایوری بڈی اگریز. یہ طلبا تو ہمارا ریٹائرمنٹ پلان ہے نا بھائی, یہ کلیکٹیو فورس کھڑی ہوتی ہے جو چار پانچ سال یونیورسٹی میں ہوتی ہے, اس وقت ان کو جاب کی ٹینشن نہیں ہوتی, ایک ساتھ میں کنیکٹ بھی کرتے ہیں, موبلائز بھی کرتے ہیں, پڑھے لکھے بھی ہوتے ہیں, دے کین ریئلی ایگزرٹ پاور آن دا اسٹریٹ ایز ویل. یہ تو ہمارا ریٹائرمنٹ پلان ہے کہ ہم ان کو بولیں یار کازز آپ سنبھالیں, وین اٹ گوز ٹو لٹیگیشن ایز اے لائر آئی ول بی ہیپی ٹو ہیلپ. یہ تو ایزی لائف ہو جائے گی نا سب کے لیے, میں تو چاہتا ہوں. دا ریزن آئی ایم سو مچ انٹرسٹیڈ اینڈ وانٹنگ, بیکاز اس میں
کہ بھٹو اور کہ شریفوں سے بھی نجات اسی میں ہے. یہ نئی لیڈرشپ بھی یہی پیدا کرے گی, یہ نئی سوچ بھی پیدا کرے گی, ریپرزینٹیٹیو ڈیموکریسی بھی یہیں سے نکل کے آئے گی. چونکہ کراچی یونیورسٹی میں آپ کو ملیں گے تمام ضلعوں کے پاکستان کے پڑھنے والے رہنے والے لوگ. آپ کو اگر اسمبلی میں نہ وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی سینٹرل کور ایگزیکٹو کمیٹی میں نہ ملے, آپ کو کراچی یونیورسٹی میں ملیں گے. تو یہ ان سے جو امیدیں ہیں کہ یہ کسی طریقے سے اگر ہو سکے, اور ایسا نہیں کہ نئی کوششیں ہوئی ہیں, دیر سم آن ادھر سائڈ بائی دا وے ہو ہیو ٹرائیڈ اٹ وتھ سم لک اینڈ ہوپ فلی اٹ گروز, بٹ ٹو رائٹ اٹ آف ایچ ادر کمپلیٹلی از ڈینائنگ ایچ ادرز ایگزسٹنس. اٹ از دا سیم ویو وچ آر لبرلز ہیو ٹیکن کہ مولویوں سے بات ہی نہیں کرنی, داڑھی والوں سے بات نہیں کرنی, برقعے والی ساری اوپریسڈ ہیں, ان کو منہ نہیں لگانا, ان کو ہمارے پروٹیسٹ میں نہیں بلانا, ان کے پاس اتنی اسپیس ہے تو ہماری بھی اسپیس لے رہے ہیں. یار دھماکہ ہوا ہے نا, ہاں آپ کنڈیم کر رہے ہو, ہاں یار وہ امام صاحب بھی کنڈیم کرنا چاہ رہے ہیں, نہیں ہمارے مائک سے نہیں کریں گے, آلریڈی اتنی اسپیس ہے اپنے مائک پہ جا کے کریں نا کنڈیم. نے کہا جی واہ تالیاں آپ کے لیے. یہ ریئل ڈبیٹس کوٹ کر رہا ہوں میں آپ کو اپنے پچھلے 5-6 سال کے ایکسپیرینس میں بھائی. میں اس وجہ سے شاید ادھر بھی نہیں بیٹھ پاتا یہ جو لبرل کیٹیگری ہے, چونکہ مجھے کبھی بھی اس میں وہ اختلاف نہیں تھا. ٹو گو اکراس دا آئل اینڈ فائنڈ پیپل, آر وی ہیڈ ٹو پریچ دا کوائر اور آر وی ہیڈ ٹو بیکم اے برج. میری زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں ہر سال کے ایل ایف میں بیٹھ کے انہیں 500 لوگوں سے تالیاں بجواؤں گا, انہیں 500 لوگوں سے تصویریں کھینچوں گا. میرا یہ گول نہیں ہے بھائی. میرا گول ہے پھیلائیے کام کو. I agree with you. I think it's very important to sit them down and have these conversations. اور اگر کوئی ہیں لیفٹ رائٹ اسٹوڈنٹ یونین آ جائیں میرے پاس, آ جائیں دونوں بیٹھ کے بات کرتے ہیں ایٹ لیسٹ. ارے پوڈکاسٹ کرو, میں تو کہتا ہوں اتنے اچھے دونوں طرف نوجوان ہیں, بلاؤ ذرا ان کو, ذرا پی ایس ایف آر ایف ہے یا آپ کا اسٹوڈنٹ کلیکٹیو والے ہیں, سچ آرٹیکولیٹ. میں نے ان کو کچھ ٹیلی ویژن پہ سنا, ان کو کراچی کے بھی اور لاہور کے بھی اسٹوڈنٹس جو تھے ڈسپائٹ آئیڈیولوجیکل ڈفرنس واٹ ناٹ, سچ آرٹیکولیٹ اینڈ ویل ورس ان ہسٹری نوئنگ. اور جمعیت کے بھی آپ کو اس طرح کے ملیں گے, اس طرح کی کوئی مزے کی وہ بھی سی بی ایم میں کرا دو بتا دو, سب بتا دو, راز سارے ہمارے کھول دو. نہیں نہیں آئیں یار, کریں بات کریں. دیکھو یس اف دی ادر سائڈ از ٹیررزم, ٹھیک ہے جی, احسان اللہ احسان مودی کو کنڈیم کر رہا ہے, آپ مودی کو کنڈیم کر رہے ہیں, لائک ٹھیک ہے ہم دشمن ساتھ ساتھ بیٹھ جائیں, دیٹس ڈفرنٹ. اف دیر از اے ٹیررسٹ آن دی ادر سائڈ, دیر نازیز آن دی ادر سائڈ, شارٹ آف دیٹ آئیڈیولوجیکل ڈفرینسز, آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو ہیو کنورسیشنز. کوئی بات آپ کی, اگر نازی بھی بیٹھا ہے کسی طرف, وہ پیدائشی تو نازی نہیں تھا نا, اس کو یہ پوچھ لے یار نازی کیوں بن گئے میرے بھائی, تو دو گلیاں دور رہتا تھا, کیا ہو گیا؟ یہ گفتگو تو کر سکتے ہیں, یہ گفتگو کر سکتے ہیں کہ تو یہاں کیسے پہنچا, دو گلیاں دور میں یہاں رہتا تھا, میں تو کہیں اور پہنچا. آنیسٹلی لائک کیونکہ ہم نے اب یہ بات کی ہے, آئی وڈ ہیو لو ٹو لائک, اب تو تب پوڈ کاسٹ نہیں تھی, بٹ آئی وڈ لو ٹو گیٹ سعد عزیز آن دا پوڈ کاسٹ کہ یار ہم دونوں سیم اسکول گئے تھے, ہوا لائک کیا ہوا, ہم دونوں لائسیم میں تھے, تم آئی بی اے گئے تھے, میں یہاں ہوں, تم فار پیپل ہو ڈونٹ نو از سفورا گیٹ جنہوں نے کیا تھا اینڈ دا پرسن ہو از بلیمڈ فار سبین Sabine's murder. Yeah. I would love to. آپ کا بیچ میٹ ہے, میرا جونیئر ہے لائسیم کے اندر, سیم اسکول ہم لوگ گئے, تم بھی گئے ہو, میں بھی گیا ہوں, وہ بھی گیا ہے. آپ کے لیے میرے لیے سبین مینٹر اور فرینڈ تھیں, ہاں اس کے لیے جو ہے واجب القتل تھی. یہ سوال پوچھنا بنتا ہے بھائی, یہ کہاں پہ کیا بتلا. آئی وڈ لو کہ یار جس سیٹ کہ کیا ہوا, اینڈ مے بی دیٹ ڈسکشن وڈ ہیلپ ادر آف دوز 17-18 year olds, جس نے آپ نے بات کی کہ یار ایک سینس آف بلانگنگ جو مل جاتا ہے نا, وہ ٹیررزم سے ملے یا پب جی کے گروپ سے ملے آپ کو. دیکھیے ایک کراؤڈ میں جب کھڑا ہوتا ہے نا کوئی خاص لفظ, میں نے اکثر یہ دیکھا ہے کنزرویٹو مائنڈ کا جو کھڑا ہوگا یا اس طرح کے سائٹ کا, یا جو چلو پرو آرمی پالیسیز میں بلیو کرتا ہو, وہ شروع کرے گا گفتگو یا ختم کرے گا گفتگو یا تو تحزیق آمیز لہجے میں, تنزیہ لہجے میں, یا بہت اگریسو لہجے میں. چونکہ اس کو پتہ ہے یہ ایک ہی موقع ہے پوائنٹ سکورنگ کا, ڈسکورس تو ہونا نہیں ہے, میں نے پوائنٹ ڈراپ کرنا ہے, مائک چھوڑنا ہے, میرے چار دوست نے تالی بجانی ہے, میں نے نکل جانا ہے. بیکاز اس کو پتہ ہے کہ ڈسکورس کی تو جگہ نہیں نا, میں تو پسند ہی نہیں کیا جاتا. جب میں نے ہاتھ اٹھایا اور باقی نے دیکھا یہ بار سوال پوچھے گا, آدھے لوگوں کی شکل ویسی بن گئی تھی آڈینس میں جانتے تھے اسے, اینڈ وائس ورسا.
جب آپ کسی کنزرویٹو گیدرنگ میں جا کے اس طرح کی کوئی بات کریں. یونیورسٹیز کا حال ہے, دے نو دیٹ ڈسکورس از ناٹ ویلکم, ول بی بوڈ, ہماری ہوٹنگ شروع ہو جائے گی. اینڈ ٹویٹر کا بھی اب یہی حال ہے. لوگ بولتے ہیں میں سب سے ایکسٹریم اوپین پوسٹ کروں کیونکہ میرے جو 30 فالوور ہیں وہ سب سے زیادہ واہ واہ اس ہاٹ ٹیک کی کریں گے دونوں سائڈ پر, تو وہ ان کے ٹیکس اور دور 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 جاتے جا رہے ہیں. بیکاز ایون دیٹ آئیڈیا کہ آئی گیٹ لائکس فرام دس, آپ کی سیلف اسٹیم اور آپ کا ایگو اس سے بلڈ ہو رہا ہے کہ یار میرے 30 لوگ مجھے روز اس بات پہ واہ واہ کرتے ہیں. اینڈ کرتے رہیں یار, وہ کیا پتہ اس کے اوپر کیا پریشانی, وہ 30 لوگ بھی لائف سیور کا کام کر رہے ہوں. یس, شروع میں آپ نے کہا تھا کہ پوڈ کاسٹ میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ زیادہ باتیں کر لو تو لوگ بولتے ہیں وہ بات نہیں کی تو کسی ایجنڈا سے, تو جسٹ وانٹ ٹو میک شیور کچھ رہ تو نہیں گیا آپ کی دل کی بات جو نہیں ہوئی. یہ ملک بہت اچھا ہے, اس میں ابھی بہت کچھ ہے بچانے کو اور اس سے بھی زیادہ ہے بنانے کو. اگر اپنے مال نہیں ملک کی تعمیر کی بات کر, اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ جبران ناصر صرف نگیٹو بات کرتے ہیں تو کبھی آپ ان کو فون کریں تو وہ بجے گا, یہ وطن ہمارا. دیکھیے بھائی تم ہو پا, وہ جو ہے نا والدین جو سڑتے کڑتے ہیں نا بچے کے بیڈ گریڈس کے اوپر پرفارمنس پہ, یہ ہر وقت ڈانٹ رہے ہوتے ہیں, ہر وقت ڈانٹ رہے ہوتے ہیں چونکہ اینڈ میں ان کو ٹینشن ہوتی ہے ابھی یہ تمہارے بڑھاپے کا سہارا ہے. تو ہم جو کوٹ رہے ہیں یا ڈانٹ رہے ہیں یا نگیٹو کر رہے ہیں نا, بیکاز بھائی میرا ریٹائرمنٹ پلان میرا پاکستان ہے, آپ کا بھی ریٹائرمنٹ پلان آپ کا پاکستان ہے. نو ویئر ایلس ان دا ورلڈ آئی ووڈ رادر ڈائی اینڈ لیو, اینڈ آئی جسٹ وانٹ ٹو ڈائی, آئی وانٹ ٹو انجوائے مائی لائف اوور ہیئر, ایوری پاکستانی وانٹس ٹو. اینڈ اٹس ٹرو یار, تھنگز یو ڈونٹ ریئلی گیو کیئر اباؤٹ, آپ نہیں بات کرتے. ٹھیک ہے لائک سنوکر ورلڈ کپ چل رہا ہے, مجھے کوئی مین کبھی سنوکر نہیں دیکھے, میرا انٹرسٹ نہیں ہے. چلو پاکستانی جیت جائے گا تو میں شیئر کر دوں گا, بٹ بیس بال چل رہی ہے مجھے نہیں انٹرسٹ. ابھی تو سر رحم کریں, نئے چیف صاحب آئے ہیں کراچی پہ, ان کی خاص نظر ہے یہ شہر. ویسے ہی پورا کا پورا جو ہے وہ فیز 9 اور بحریہ کے لیے ہائی وے پہ لے کے جا رہے ہیں. ابھی آپ دیکھیں دیم اور 4.5 شہر میں کیا کچھ گرے گا. اللہ خیر کرے, اللہ خیر کرے ہمارے شہر کی, اللہ خیر کرے ہمارے ملک کی. اینڈ جو لوگ ڈسینٹ اور کرٹیک کرتے ہیں وہ پیار سے کرتے ہیں, پیٹریوٹزم سے کرتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ ملک دشمن عناصر ہیں. تو مبارک ہو, اب آپ کی منگنی ہو رہی ہے, امید ہے یہ آپ کی زندگی میں بہتری اور خوشی لائے گا. اینڈ اٹس آئی ایم ریئلی ہیپی فار یو یار, آنیسٹلی آئی تھنک ایز اے فرینڈ, ایز سمبڈی ہوز اے کمیڈین وچ از اے کمپلیٹلی ڈفرنٹ پروفیشن, لاٹ ٹائمز آئی آلسو تھنک آئی ایم لائک کوئی کیسے میرے ساتھ سیٹل ہوگا, کیا ہوگا. تو آئی ایم شیور یہ بڑے کنسرنز اور خیال دماغ میں آئے ہوں گے, بٹ آئی ایم گلیڈ یو ٹیکن اے ڈیسیجن اینڈ ٹیکن دا پلنج اینڈ اپورڈز اینڈ آن ورڈز. شی از ناٹ میرینگ این ایکٹریس اینڈ آئی ایم ناٹ میرینگ این ایکٹریس, یو میری دا پرسن ناٹ دا پروفیشن. Profession is a person's passion, and when you love the person you need to support their passion as well. Ye advice sab sun le. Thank you Jibran, thank you for coming, always welcome, and hope to see your own podcast soon. Thank you Jibran, produced by Shahzad Gas. Sure yaar, why not. Thank you Jibran, thank you everybody for watching, take care, bye bye.